أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. آج تو واقعی یہ دعا پڑھنے والی ہے. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل بات علم ورژن اجتناب. کہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو بہت سارے اور دل کے اندر اور دماغ کے اندر جو کنفیوژنس ہوتے ہیں جو ڈاؤٹس ہوتے ہیں دین کے بارے میں ایمان کے بارے میں پردے کے بارے میں ساری چیزوں کے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو کلیئر کر دے. تو سورۃ المؤمنون سے شروع ہو رہی ہے ہمارا 18واں پارہ انشاءاللہ شروع کریں گے. اب یہ دیکھیں کہ وہ ہے نا کہ کس کو شوق ہے کہ جنت الفردوس پائے. جنت الفردوس وہ ہے جس کا جو چھت ہے وہ اللہ کے عرش کا نیچے والا حصہ ہے تو سب سے اوپر والی جنت. تو کس کو یہ شوق ہے کہ وہ اس کا وارث بن جائے جو وہ چاہتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ساری کی ساری لسٹ دے دی ہے, یہ لے لو یہ کام کر لو اور جنت الفردوس پا لو, اپنے لیے سٹیمپ پیپر تیار کروا لو اور آسانی ہو جائے. تو ہم ان شاء اللہ تعالیٰ وہ پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یقیناً فلاح پائی ہے, پا گئے, پاسٹ ٹینس ہے, یقیناً فلاح پا لی. اور فلاح وہ کامیابی ہوتی ہے جس کے بعد جو آپ سے چھینی نہیں جا سکتی, وہ فلاح ہے. فلاح کا مطلب وہ کامیابی جو چھینی نہیں جا سکتی. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کامیابی مل گئی. کن کو ملی ہے؟ ایمان لانے والوں کو. سب سے پہلی شرط ایمان ہے کہ آپ کا اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ پورا بھروسہ ہو, پورا یقین ہو, ان دیکھے جو بھی اللہ کہے سے یس ٹو دیٹ. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو کہا, ایمان کا مطلب ہی بات مان جانا ہوتا ہے, بات مان کے اور امن میں آ جانا, یہ ایمان کا مطلب ہے. تو جو ایمان لاتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں, اپنی لسٹ میں ڈالتے جائیں, جو اپنی نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں. اب خشوع کیا ہوتا ہے؟ عاجزی ہوتی ہے. اور اب دیکھیے کہ رمضان میں آلریڈی لوگوں کے دل بڑے نرم ہوئے ہوتے ہیں. جیسے خدا نخواستہ کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ کسی کے گھر میں کبھی فوتگی ہوتی ہے نا, تو اس وقت میں جب آپ ان کو کوئی بات دین کی بتاتے ہیں تو وہ بڑے سافٹلی اور بڑے سٹل طریقے سے لے لیتے ہیں, آرام سے لے لیتے ہیں اور کوئی حجت بازی نہیں کرتے. اسی طرح رمضان کا مہینہ ہوتا ہے
اس میں ہمارے بغض، ہمارا غصہ، ہمارے دل کی گھٹن اور سب کا خاتمہ ہو رہا ہوتا ہے. موت کا وقت ہوتا ہے، گندگی کی موت کا وقت ہوتا ہے. ہمارے دل بڑے نرم ہوئے ہوتے ہیں، اوریجنل شیپ میں آئے ہوتے ہیں. جیسے سافٹ ہم سوچتے ہیں دل ہونے چاہیے، ویسے سافٹ ہوئے ہوتے ہیں. تو اس میں نماز کا خشوع بہت آسان ہے. صرف اتنی چیز دیکھنے کی ہے کہ میری نماز میں خشوع کیوں نہیں آ رہا، میں عاجزی کیوں نہیں کرتی، میں کیوں نہیں روتی، میرا دل کیوں نہیں ڈرتا، میرا دل محسوس کیوں نہیں کرتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے میں بات کر رہی ہوں، سچ اے گریٹسٹ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کہتے ہیں نا اللہ اکبر، سب سے بڑا ہے. اتنے بڑے بادشاہ سے، یہاں چھوٹے چھوٹے لوگوں سے بات کرتے میرا گلا سوکھتا ہے، میری حلق میں بات پھنس پھنس جاتی ہے، مجھے سمجھ نہیں آتا میں کیسے کہوں. اور میں فر فر نہیں بولتی، میں دھیرے دھیرے بولتی ہوں، سوچ سمجھ کے بات کرتی ہوں. تو جب میں اللہ سے بات کرتی ہوں تو میں ایسے کہتی ہوں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. یہ کیا کر رہی ہوں میں؟ ادب لحاظ نہیں ہے مجھے کہ میں دھیرے بولوں. الحمدللہ رب العالمین، ساری تعریف اللہ ہے ہی تیرے لیے. سچی بات ہے، میں تو کچھ ہوں ہی نہیں، کیوں نہیں سوچ کے بولتے؟ تو وہ سارے انگریڈینٹس دیکھ لیں جو آپ کی نماز میں خشوع کے لیے چاہیے. کیا میں نے وضو اچھا کیا ہے، صحیح کیا ہے؟ اکثر لوگوں کی نیل پالش لگی ہوتی ہے، آٹا لگا ہوتا ہے، کچھ لگا ہوتا ہے، وضو پورا ہو جاتا ہے. غلط، وضو نہیں ہوا، کونیاں خالی رہ گئیں، سوکھی رہ گئیں، نہیں چیک کرتی، اوپر سے پانی ڈال لیتی ہیں، آدھی بازو میں جو ہوتی ہیں وہ خشک ہوتی ہیں آدھی. تو وضو پورا کیا ہے کہ نہیں، ٹخنے پورے دھوئے ہیں کہ نہیں، سارا کچھ چیک کریں. پھر یہ کہ جب میں نے دوپٹہ جمایا اپنے سر کے اوپر تو کیا میں ہر وقت اس میں، جیسے میں بے چین رہتی ہوں ایسے آپ تو نہیں بے چین رہتی کہ بس پکڑ پکڑ کے اسی کو سیٹ کرتے رہے اور یہ بھول ہی گیا کہ یہ پڑھنا کیا ہے؟ نہیں، اچھا سا ایک ہی دفعہ چادر ایسی رکھیں جو جمع کے سر پہ رکھ لیں، جو آپ کی بازوؤں کو، آپ کے سینے کو، سب کو ڈھک لیں، اور آپ کا فوکس نہ آپ کے کپڑوں کی کڑھائی کے اوپر ہو، نہ رنگ کے اوپر ہو، نہ ڈیزائن کے اوپر ہو، اور نہ ہی آپ کے پاؤں کے اوپر آپ کا غور ہو. اسی لیے آپ کے لیے واجب ہے کہ آپ جرابے پہنیں، آپ اپنی نماز جو ہے یا پھر ایسے کپڑے میں پہنیں جو آپ کے پاؤں ڈھک لیتا ہے، کیونکہ وہ آپ کو ڈسٹریکٹ کرتی ہیں یہ چیزیں، سب چیزیں. تو اس میں آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ ایسا کپڑے پہنو جو لمبے ہوں یا جرابے پہن لیں. تو یہ دیکھیں وہ جگہ صاف ہے، میں خود صاف ہوں. اکثر اپنے سے پسینے کی بو آ رہی ہوتی ہے یا آپ کو جیسے چپ چپ کی فیلنگ ہوتی ہے نا، یو نیڈ ٹو کلین اپ یور سیلف. ایسے حالت میں جائیں کہ صاف ستھرے، اگر نہا نہیں سکتے، کلین اپ یور سیلف وتھ ٹیشو پیپر، گیلا کر کے وہ عطر لگا کے صاف ستھرا کر لیں اپنے جسم کو، تازے ہو جائیں. بہت ساری چیزیں خشوع میں معنی ہوتی ہیں. ایک منٹ کا شاور جو ہے وہ آپ کو فریش کر دیتا ہے، اچھا وضو آپ کو فریش کر دیتا ہے. وہ صاف ستھری گندا ترین کمرہ ہو اور آپ نماز کے لیے نیت کریں، آپ کا دل بے چین رہے گا، کیونکہ کمرہ گندا ہے، بے چینی ہے، وہ نہیں آپ کو وہ ماحول دے رہا جس کی وجہ سے آپ نے اپنی نماز میں خشوع لانا ہے. سو ہر جگہ پہ دیکھیں کہ کیا، پھر باہر کا دیکھنے کے بعد اندر دیکھیں میرے دل کے اندر کیا ہے. دل کا گند بھی صاف کرنا پڑتا ہے، دل کی گند کے ساتھ بھی نماز نہیں اچھی پڑھی جاتی، وہ پھر بھی وسوسے آتے ہیں، اس نے مجھے کیا کہا تھا، اس کو میں نے کیا کہنا ہے، اس کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہے، وہ کیا کرنا، نہیں اس کو بھی صاف کریں تو پھر نماز میں خشوع آئے گا. پھر جب آپ پڑھیں گی تو آپ کہیں گی واقعی اللہ کے لیے ہی تعریف ہے، وہ اس قابل ہے کہ اس کی تعریف کی جائے، میں کس قابل ہوں. اور جب جھکتی ہیں نا، جھکتی ہیں تو کہا کریں اللہ اکبر، سچا سچا کہا کریں. یہ نہ کریں اللہ اکبر کہہ رہی ہوں اور کہہ رہی ہوں میں ہی بڑی ہوں، جب میں سلام پھیروں گی تو میں بتا دوں گی ساروں کو کہ میں میری کیا حیثیت ہے. نو، کہا کریں ہاں اللہ تو ہی بڑا ہے، تو ہی بڑا ہے، سچ کہہ رہی ہوں، بالکل حق بات ہے نا. تو نماز آپ میں خشوع لے آئے گی. اگر آپ چاہتے ہیں تو غور و فکر کرنا شروع کر دیں تاکہ آپ کا فوکس برابر ہو جائے. پھر اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. لغو وہ چیز ہوتی ہے جو دنیا اور آخرت میں آپ کو فائدہ نہ دے، فضول، بے فائدہ. آپ 10 گھنٹے بھی فیشن پہ گفتگو کریں گے، یو آر ناٹ گوئنگ ٹو گیٹ اینی ویئر. آپ 10 گھنٹے بھی سیاست پہ گفتگو کریں گے، یو وونٹ بی ایبل ٹو فکس اے کنٹری اور فکس دا وری سے دا پالیٹیشنس. یہ بالکل فضول چیزیں ہیں. وہ لغو جب بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو نماز کا خشوع چلا جاتا ہے. آپ کا اسکیٹرڈ دماغ ہوتا ہے، آپ کی اسکیٹرڈ زبان، آپ کی صحیح لفظ نہیں بول سکتی، فیل نہیں کر سکتی. تو لغو ہر وہ چیز ہوتی ہے جو فضول ہو، وہ لغویات سے دور رہتے ہیں. زکوٰۃ کے طریقے پر عامل ہوتے ہیں. زکوٰۃ چاہے وہ پیسے کی ہو، چاہے وہ آپ کی جان کی ہو، آپ کے وقت کی ہو، آپ کی صلاحیت کی ہو، اللہ کی خاطر اس کو نکالنا، اس کو دینا اللہ کے راستے میں، یہ ہمارے پہ فرض بنتا ہے. اور کیا کرتے ہیں، والذین ہم لفروجہم حافظون، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا دو چیزوں کی تم مجھے ضمانت دے دو، میں تمہیں جنت کی ضمانت دوں گا. دو سوراخ، ایک منہ کا زبان اور ایک شرمگاہ،
یعنی یہ دو چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو برباد کر دیتی ہیں اور جہنم کے راستے تک پہنچا دیتی ہیں, اور انسان کو سمجھ ہی نہیں آتا, ایک زبان اور ایک چرم کا. اور ہم نے پیچھے پڑھا کہ زنا سے بچنے کے لیے آپ نے وہ سارے ذرائع بھی بند کر دینے ہوتے ہیں. یہ جو مخلوط وہ جیسے گیدرنگز ہوتی ہیں, مکس گیدرنگز ہوتی ہیں, یہ اس چیز کو پروموٹ کرتی ہیں, ڈرامے, فلمیں, ناولس, اس طرح کی چیزیں جو ہیجان پیدا کرتی ہیں, اندر بے چینی پیدا کر دیتی ہیں, اور انسان وہ کام کر بیٹھتا ہے جو اس کے دین کے خلاف اور اس کی اپنی عزت کے خلاف جاتا ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں, جنہوں نے فلاح پا لی ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, سوائے اپنی شرمگاہ کی حفاظت, مطلب جو کون سے لوگ ہیں جن کے سامنے وہ اس چیز کو کھول سکتے ہیں, سوائے اپنی بیویوں کے یا ان عورتوں کی جو مل کے یمین میں ہوں. اب یہ پچھلی دفعہ ایک کنفیوژن رہ گیا کہ مل کے یمین جو ہے آج کل کی نوکرانیاں دبئی میں اور یہ شارجہ میں میڈز ہیں, کیا وہ بھی مل کے یمین ہیں؟ بالکل نہیں جی, وہ آپ کے سرونٹس ہیں, وہ آتے ہیں آپ سے پیسہ لیتے ہیں, اپنے کوارٹر میں رہتے ہیں. مل کے یمین ہوتا ہے جو اون کرتے ہیں آپ, وہ آپ ہی کی ملکیت. اور یہ اس زمانے میں تھا, جب دوبارہ زمانہ آئے گا کوئی ایسا جب ان کے سنبھالنے والا کوئی نہیں ہوگا عورتوں کا اور وہ پھر مل کے یمین ہوگی تو یہ رول چلے گا. اب اس زمانے میں وہ چیز نہیں ہو رہی, جو نوکر ہے وہ نوکر ہے, وہ پیسہ لے کر آپ سے جاب کرتا ہے اور واپس اپنے گھر کو چلا جاتا ہے, اس کے ساتھ آپ جسمانی تعلق نہیں قائم کر سکتے. کہ آپ نے کہ قرآن میں لکھا ہے کہ مل کے یمین کے ساتھ آپ جسمانی تعلق قائم کر لو کہ وہ بھی ایسا ہے, ہرگز نہیں. دوسری یہ بات کہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اس زمانے میں مل کے یمین جو عورت لونڈی بنتی تھی, وہ جس طرح شادی کا کانٹریکٹ ہوتا ہے, اب لکھتے ہیں یہ اس کی بیٹی اس کے حوالے کی جا رہی ہے اور یہ اس کے نان نفقہ کا ذمہ دار ہے, اس طرح گورنمنٹ ایک پیکٹ لکھتی تھی, ایک پورا ڈاکیومنٹ تیار کرتی تھی کہ یہ بندہ اس عورت کا ذمہ دار ہے. اب وہ بندہ اگر اس کو بیوی کے طور پر رکھنا چاہتا ہے تو وہ بیوی کے طور پر رکھے, اور اگر اسے گھر کا کام کروانا چاہتا ہے تو گھر کا کام کرائے, اگر اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کرنا چاہتا ہے تو کروا دے. یہ رول تھا, اٹ واز ناٹ لائک ہیپ ہیزرڈ کہ عورت آئی ہوئے گھر میں آج مرد کا دل ہے تو کل دوسرے کے حوالے کر دے, کل تیسرے کے حوالے کر دے, یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے. استغفر اللہ العظیم, ہم کبھی بھی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے اسلام سے کہ اسلام ایک برائی کو ختم کرنے کی بجائے اس کو پروموٹ کرے. نہیں, تو اسلام نے تو اس نظام کو ریگولیٹ کر دیا, اس کو آرگنائز کر دیا, اور پھر جب لونڈی غلام آ گئے تو ہر چیز پہ آپ کے کفارے کے بدلے میں کیا لکھا, غلام کو آزاد کر دو, غلام کو آزاد کر دو, تاکہ یہ پھر آہستہ آہستہ سوسائٹی میں مرج ان کر جائیں. تو یہ چیز بہت ضروری ہے سمجھنے کی. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ سوائے اپنی بیویوں کے اور ان عورتوں کے جو مل کے یمین ہوں کہ ان پر محفوظ نہ رکھنے پر وہ قابل ملامت نہیں ہیں, البتہ جو اس کے علاوہ کچھ اور چاہیں, اپنی میرج کے علاوہ کوئی ناجائز تعلق رکھنا چاہیں یا اپنی شادی سے پہلے کوئی ناجائز تعلق رکھنا چاہیں تو وہی زیادتی کرنے والے ہیں, اور جو زیادتی اللہ کے احکام میں کرتا ہے اس کی سزا دنیا اور آخرت میں ملتی ہے. اس کی سزا ایسی ہوتی ہے کہ بے عزتی ہوتی ہے, انسان کی اپنی نظروں میں تو گرتا ہے, لوگوں کی نظروں میں بھی گرتا ہے, اللہ کی نظر میں بھی گرتا ہے, اور جو عذاب ہے وہ بہت بڑا ہے, اس کی سزا بہت بڑی ہے. آپ کو پتہ ہے کبیرہ گناہوں میں سے ہے شرک, زنا, ناجائز تعلق کسی کے ساتھ رکھنا, اور ناجائز تعلق کسی سے باتیں بھی کرنے لگ جانا, ٹیلی فون کے اوپر چیٹنگ کرنے لگ جانا, وہ چیزیں کیا ہوتی ہیں, وہ ذرائع بن جاتی ہیں اور وہ زنا تک لے جاتی ہیں انسان کو. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں, جو مومنون ہیں, جو مفلحون ہیں, اپنی امانتوں اور عہد و پیمان کا پاس رکھتے ہیں. یعنی امانت کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, چاہے وہ کسی کی بات ہی ہو, کوئی کسی نے آپ کو چپکے سے بات کہہ دی ہے, یہ آپ کے پاس امانت ہے. ضروری نہیں کہ پیسہ اور زیور ہی کسی نے آپ کے پاس رکھا ہے تو وہ امانت ہوگا, بلکہ کسی کی بات بھی امانت ہو سکتی ہے. تو ان کی حفاظت کرتے ہیں, اور کیا کرتے ہیں, آخر میں دیکھیں, شروع بھی نماز سے ہو, آخر بھی نماز پہ, والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, ایسے جیسے کوئی پہرے دار بیٹھا ہوا ہے. وہ حافظ, حافظ کون ہوتا ہے آپ کے ذہن میں کیا آتا ہے, ایک گارڈین, ایک گارڈ جو بیٹھا ہوا ہے اور اس کو فکر لگی ہوئی ہے اس کو کچھ نہ ہو, اس کو کچھ نہ ہو. تو ایک مومن جو ہوتا ہے وہ اپنی نماز کو ایسے گارڈ کرتا ہے جیسے کوئی بہت بڑا خزانہ گارڈ کر رہا ہوتا ہے. اس کو تو فکر لگ جاتی ہے ایک منٹ اوپر ہو جائے نماز کے اوپر کہ باہر ہیں, اور مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا تو ہو نہیں سکتا کہ وہ باہر گھومتے پھرتے رہیں, یا عصر کی نماز مال میں ضائع کر دیں. تو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. پھر جب یہ کام کرتے ہیں تو اولئک هم الوارثون, یہی وہ لوگ ہیں جو وارث ہیں. کس چیز کے؟ الذین یرثون الفردوس, جو فردوس پائیں گے. اور کیا ہوگا؟ هم فیہا خالدون, اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے.
अब आप देखिए कि इस दुनिया में क्या होता है ना कि अगर आपने कोई बहुत ज़्यादा कंपटीशन है और एक ही कंपटीशन है जिसमें ढेरों सारे लोग हैं, तो उसमें कामयाब कौन होगा? एक, दो या तीन, और बहुत हुआ तो एक किसी का दिल खुश करने के लिए चौथा प्राइज भी रख देंगे, लेकिन इससे ज़्यादा कामयाब नहीं हो सकते। बस यही चार जाएंगे जो विक्ट्री स्टैंड तक जाएंगे। अल्लाह सुबहान व तआला ने आपके लिए ऐसा विक्ट्री स्टैंड खड़ा किया हुआ है जिस पे आप सबके सब खड़ा होना चाहेंगे, तो अल्लाह ताला सबको खड़ा कर देगा, कहेगा जाओ खड़े हो जाओ। वहाँ पर कोई कमी नहीं है कि आपकी जगह कम हो जाएगी, जन्नतुल फिरदौस में जगह थोड़ी है और कैलकुलेटेड प्लेस है, नहीं, आप हर सबके सब जा सकते हैं। दुआ करें, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल जन्नतुल फिरदौस अलआला। अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने इंसान को मिट्टी के सत से बनाया। मिट्टी का सत क्या होता है? जैसे मेहंदी का सत होता है, आप मेहंदी का सत देखते हैं, वो जो आप वो लिक्विड बना लेते हैं, तो मिट्टी की सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स या सारे के सारी चीज़ें उसमें चली जाती हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मिट्टी से बनाया और फिर हमको उससे उनके सत से बनाया, और वो नुतफ़ा जो है वो क़यामत तक चलेगा, और फिर उसे एक ऐसी महफूज जगह पर टिपकी हुई बूंद में तब्दील कर दिया, फिर उस बूंद को लोथड़े की शक्ल दी, फिर लोथड़े को बोटी बनाया, फिर बोटी पर हड्डियाँ बनाई। सोचे कितने ज़्यादा स्टेजेस हैं। अब तो आपके पास इतना सारा, आप गूगल सर्च करें तो आपको बच्चे के स्टेजेस पता चल जाते हैं, और आप हैरान होते हो कि यार रब्बुल इज़्ज़त क्या तेरी शान है, कैसे तू उसको बनाता है, कैसे एलियन उसकी शेप होती है कि उस शेप में बच्चा बाहर आ जाए तो माँ ही डर के बेहोश हो जाए, लेकिन अल्लाह सुब्हान व तआला उसको कितनी खूबसूरत शक्ल देता है कि जब वो बाहर आता है तो माँ सबसे पहले चूमती है। तो बस अल्लाह ताला कहते हैं फिर बोटी पर हड्डियाँ बनाए, फिर बोटी की हड्डियाँ बनाई और फिर हड्डियों पर गोश्त चढ़ाया, फिर उसे एक दूसरी ही मखलूक बनाकर खड़ा कर दिया। बस बड़ा ही बाबरकत है अल्लाह, सब कारीगरों से अच्छा कारीगर, फिर उसके बाद तुमको ज़रूर ही मरना है। ये बात, ये फिक्र तो नहीं हम छोड़ सकते। देखिए अब वो मिसाल थी ना तकवा की, उस मिसाल को इससे भी जोड़ सकते हैं। मौत की ऐसी मिसाल है जैसे वो पाकिस्तान में घड़े उठाए हुए होते होती हैं, मैंने उस दिन दी थी ना तकवा की मिसाल, पर मौत को भी ऐसे सोच लें कि घड़े उनके सर पे पड़े होते हैं, वो बातें करती हैं, हंसती हैं, खेलती हैं, खाती हैं, घड़े नहीं हिलते उनके ऊपर से, तीन तीन घड़े उनके सर पे पड़े होते हैं, उनका ध्यान पूरा का पूरा उधर ही होता है कि कोई ऐसी मूवमेंट नहीं करनी जिसकी वजह से वो गिर जाए, क्योंकि मेरी सारी मजदूरी चली जाएगी, मैंने पानी इतनी दूर से भर के लाया तो ये ना गिर जाए। तो सुभान अल्लाह, मोमिन भी ये करता है कि मौत का खौफ उसके सर पे अटका होता है, उस घड़े को नहीं छेड़ता, वो दुनिया में खेलता है, हंसता है, बातें करता है, सारे काम करता है, लेकिन उससे बेफिक्र बेपरवाह नहीं होता। तो अल्लाह ताला कहते हैं फिर बाद में इसके बाद तो तुमको ज़रूर मरना है, फिर क़यामत के रोज़ यकीनन तुम उठाए जाओगे, और क्या अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए किया, और तुम्हारे ऊपर हमने सात रास्ते बनाए, तख्लीक के काम से हम कुछ नाबलद तो ना थे, और आसमान से हमने ठीक हिसाब के मुताबिक एक ख़ास मकदार में पानी उतारा। कल बारिश देखी थी आपने, जब आप जा रहे थे उसमें तरावी में, इस कदर बारीक बूंदे थी, इस कदर कि देख के हैरानी हो रही थी, गाड़ी के शीशे पे पड़ी, अल्लाह ये कौन सी छन्नी आज लगा दी, यानी हर दफ़ा छन्नी फ़र्क होती है, जिस छन्नी में से पानी आता है कभी मोटे मोटे आते हैं, कभी भारी होते हैं, कभी ओले आ जाते हैं, कभी कुछ कभी कुछ, और कल इतनी बारीक और इतनी खूबसूरत सॉफ्ट बारिश थी कि ये वाकई लग रहा था कि रहमत की बारिश है। तो अल्लाह ताला कितने ख़ास मकदार में पानी उतारा और उसको ज़मीन में ठहरा दिया, हम उसे जिस तरह चाहें गायब कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला की मोहब्बत का इजहार होती हैं कि अल्लाह जब आपको कुछ दे रहा है तो मोहब्बत है ना, तभी दे रहा है। जिसको मोहब्बत नहीं होती वो आपको क्या देता है? कुछ भी नहीं देता। लेकिन जो मोहब्बत वाला होता है वो कहता है देता ही जाऊँ इसको, देता ही जाऊँ, और दूँ और दूँ, और अल्लाह सुबहान तआला वो उन चीज़ों को बता रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ने क्या किया, फिर उस पानी के ज़रिए से हमने तुम्हारे लिए खजूर और अंगूर के बाग पैदा कर दिए, तुम्हारे लिए इन बागों में बहुत से लजीज फल हैं और उनसे तुम रोज़ी हासिल करते हो, और अगर अल्लाह ताला चाहता तो जैसे हमने पहले कहा था वाइटमिन की गोलियां लटका देता, हम देखते साथ कहते ओए सिक एंड टायर्ड ऑफ दिस स्मेल ना, वी डोंट इवन लाइक देयर शेप, है ना, और क्या, लेकिन अल्लाह ताला ने शेप भी फ़र्क बनाई, रंग भी फ़र्क बनाए, टेस्ट भी फ़र्क बनाए, आपकी एस्थेटिक सेंस, आपके टेस्ट बड्स के मुताबिक आपको आराम सुकून ऐश दिया अल्लाह ताला ने। फ़तह बारक अल्लाहु अहसनुल खालिक, ज़ुबान नहीं रुकनी चाहिए। किसी खातून ने कहा था ना ये क्या बात है कि अल्लाह ताला कुरान में अपनी इतनी तारीफ़ें करता है, मैंने कहा हक़ तो ये था कि हर लाइन ही तारीफ़ वाली होती, लेकिन बहुत सारी जगहों पे अल्लाह ताला ने कुछ और मेंशन कर दिया, हक ये था कि सब लाइनों में अल्लाह की तारीफ़ होती, सिर्फ अल्हम्दुलिल्लाह ही होता। आप एक खाना बनाते हैं और आपकी आंखें देख रही होती हैं कौन तारीफ़ करे कौन नहीं, हालांकि खाना अपने शान मिसाले से बनाया होता है।
پھر بھی دل چاہتا ہے کہ ساری دنیا تو نہ ہماری تعریفیں کر کر کے نہ تھکے ہیں، اپنے لیے اتنے زیادہ حریص، اور اللہ جس نے اتنی زیادہ چیزیں آپ کو اوپر سے نیچے آپ کی ساری کائنات بنا دی، اس کی تعریف نہ ہو، حق ہے کہ اس کی تعریف ہو. اللہ تعالیٰ پھر کیا فرماتے ہیں کہ اور وہ درخت بھی ہم نے پیدا کیے جو تورے سینا سے نکلتا ہے، تیل بھی لیے ہوئے اگتا ہے اور کھانے والوں کے لیے سالن بھی. یہ ہے اللہ تعالیٰ کی خلاقی، یہ ہے شان اس کی کہ کلر لیس پانی جاتا ہے اور براؤن زمین میں جاتا ہے اور آپ کا درخت اگتا ہے اور اس کے پتے گرین ہیں اور اس کے پھل لال ہیں اور پیلے ہیں اور نیلے ہیں اور جامن ہیں، اور آپ حیران رہ جاتے ہیں واہ اللہ براؤن ہی پھل نکال دیتا. نہیں، اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرتا ہے، آپ کی آنکھوں کو بھی سکون پہنچاتا ہے اور آپ کے پیٹ کو بھی. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور حقیقت یہ کہ تمہارے لیے مویشیوں میں بھی ایک سبق ہے، ان کے پیٹوں میں جو کچھ ہے اس میں سے ایک چیز یعنی دودھ ہم تمہیں پلاتے ہیں، اور تمہارے لیے ان میں سے اور بھی بہت دوسرے فائدے ہیں، ان کو تم کھاتے ہو اور ان پر اور کشتیوں پر سوار کیے جاتے ہو. اب ہم دیکھیں کہ گائے کا چار سٹمک پورشنز ہوتے ہیں، جاتا ہے چارہ پھر واپس آ جاتا ہے، پھر کھاتی ہے چباتی ہے چباتی ہے، پھر جاتا ہے کہیں اور جاتا ہے، کرتے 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 اس گارے میں سے اس کے اور پیٹ کے خون میں سے آپ کے لیے سفید دودھ بغیر کوئی بو لیے آ جاتا ہے. آپ کہیں اندر کیا فیکٹری چل رہی ہے؟ ابھی ہم نے پڑھا عورت کے پیٹ کے اندر فیکٹری چلتی ہے اور بچہ بن جاتا ہے، یہاں پر گائے کے پیٹ کے اندر فیکٹری چل رہی ہے آپ کے لیے. فتبارک اللہ احسن الخالقین نا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو تم کھاتے بھی ہو اور ان پر اور کشتیوں پر سوار بھی کیے جاتے ہو. ہم نے نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف بھیجا، اس نے کہا اے میری قوم کے لوگوں اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، افلا تتقون کیا تم ڈرتے نہیں ہو؟ اس کی قوم کے جن سرداروں نے ماننے سے انکار کیا تھا، وہ کہنے لگے یہ شخص کچھ نہیں ہے مگر ایک بشر تمہاری جیسا، اس کی غرض یہ ہے کہ تم پر برتری حاصل کرے. یہ ہوتا ہے مینٹیلٹی، جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا وہ الزام تراشیوں پہ اتر آتے اور دوسروں کی سنسیریٹی کو شک میں ڈال دیتے ہیں، شک کرنے لگ جائیں لوگ، شک کرتے ہیں، بس شک آئے صحیح تو آپ نے اچھا بھلا کھانا نہیں کھانا. کوئی کہہ دے اس عورت نے کھانا پکانے سے پہلے ہاتھ ہی نہیں دھوئے تھے، اتنی خوبصورت ڈش اور آپ کی فیوریٹ، آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے اٹس اوکے میں نے نہیں کھانا نا. شک اتنی پیاری پیاری چیزیں آپ سے دور کر دیتا ہے. تو دین میں اور ایمان میں شک آنا تو بہت بڑی بات ہے کہ انہوں نے نبی کے بارے میں ہی شک ڈالنا شروع کر دیا، اور کیا کہا کہ اس کو برتری چاہیے، اللہ کو اگر بھیجنا ہوتا تو فرشتہ بھیجتا، اور یہ بات تو ہم نے کبھی اپنے باپ دادا کے وقت میں سنی ہی نہیں تھی کہ بشر رسول بن کر آئے. کچھ نہیں، بس اس آدمی کو ذرا جنون لاحق ہے. الا ہوا الا رجل بہ جن، اس کو تو جنون. فطرب بس بہ حتین، تو کچھ مدت اور دیکھ لو، شاید کہ اس کو افاقہ ہو جائے، شاید کہ اس کا دماغ درست ہو جائے. یہ کیا رسولوں اور پیغمبروں کے ساتھ ہوتا تھا؟ نہیں، آج بھی دین والوں کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے، یہ کریزی ہو جاتے ہیں نا، دین جو پڑھ جاتے ہیں نا ان کی حالت ہی بدل جاتی ہے، پھر کچھ سوچتی ہی نہیں ہے یا سوچتے ہی نہیں ہے، ان کا دماغ ہی ایک جگہ پہ لگ جاتا ہے. ہاں جی، یہ کریونگ ہوتی ہے، یہ ایک مزہ ہوتا ہے، ایک مٹھاس ہوتی ہے، جو چکھے گا اسی کو پتہ چلے گا، جو نہیں چکھے گا دوروں دوروں سے دیکھے گا اس کو نہیں سمجھ آنے والی کہ یہ کیا مزہ ہے، کیا مٹھاس ہے. یہ ایسی چیز ہے جو ایک دفعہ آپ کو پتہ چل جائے کہ اللہ آپ سے پیار کرے گا، پھر آپ کہتے ہیں یو نو واٹ، آئی کین سیکریفائس اینی تھنگ فار دس، اس فیلنگ کے لیے کہ اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اور پھر بھی ڈرنا ہوتا ہے. تو لوگوں کو یہ دھیان ہوتا ہے کہ اندیکھی جنت کے لیے بھی کوئی ایسے بھاگ سکتا ہے نا، دنیا کے لیے بھاگو، کوئی جاب کرو، کوئی پیسہ کماؤ، کوئی ارن کرو، کوئی دنیا میں کوئی پتہ بھی چلے کہ تم ماڈرن ہو گئے ہو، کوئی گھر تمہارے پاس آ گیا، کوئی فرنیچر اچھا آ گیا. یہ کیا تم بھاگ بھاگ کے دین ہی پڑھاتے رہو، یہ نہیں پتہ کہ جنت کا بندوبست کر رہے ہیں، جنت میں صوفے لگ رہے ہیں، جنت میں کپڑے تیار ہو رہے ہیں. تو دعا کریں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو یہ جنون لاحق کر دے، ہم کو بھی یہ کریونگ لگ جائے، ہم کو بھی یہ کریز لگ جائے کہ ہم بھی دین حاصل کر لیں نا. کچھ مدت اور دیکھ لو، شاید کہ افاقہ ہو جائے. نوح علیہ السلام نے کہا پروردگار، ان لوگوں نے جو میری تکذیب کی ہے اس پر تو اب میری نصرت فرما. ہم نے اس پر وحی کی کہ ہماری نگرانی میں ہماری وحی کے مطابق کشتی تیار کر. کون؟ نبی. کام کرنے سے بہنا جی ہوتا ہے، صرف سوچ سے اور دل کی نیتوں سے نہیں. مجھے اللہ سے بڑا پیار ہے. اوکے، دین پروو. کیسے پیار ہے؟ کام کرنا پڑے گا. نبیوں پیغمبروں نے کام کیا، آپ کام کیے بغیر اللہ سے محبت کا ثبوت دے دیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کشتی بناؤ،
میری نظروں کے مطابق، میری نظروں کے سامنے، پھر جب ہمارا حکم آ جائے گا تو اور وہ تنور ابل پڑے گا، تو ہر قسم کے جانوروں میں سے ایک ایک جوڑا لے کر اس میں سوار ہو جا اور اپنے اہل و عیال کو بھی ساتھ لے لے، سوائے ان کے جن کے خلاف ہم پہلے سے ہی فیصلہ ہو چکا، اور ظالموں کے بارے میں مجھ سے کچھ نہ کہنا، یہ اب غرق ہونے والے ہیں۔ پھر جب تو اپنے ساتھیوں سمیت کشتی پر سوار ہو جا تو کیا کہے؟ قُل ربی انزلنی منزلم مبارکم وانت خیر المنزلین، کہ شکر ہے اس خدا کا جس نے ہمیں ظالم قوم سے بچایا، اور یہ کہہ دے، یہ ترجمہ اس دعا کا، اور کہہ دے کہ پروردگار مجھ کو برکت والی جگہ پر اتار، اور تو بہترین جگہ دینے والا ہے۔ برکت کیا ہوتی ہے؟ آپ کے لیے خیر کا ایگزیکٹلی جیسا آپ کو چاہیے ویسا ماحول فراہم کر دے اللہ، خیر کے لیے بندوبست کرنا اچھے طریقے سے۔ اللہ میرے گھر کو ہی ایسی جگہ بنا دے کہ میں وہاں اتروں تو وہاں کیا ہو؟ خیر ہی خیر ہو، میرے لیے ایسا ماحول ہو کہ جس میں میں نیکیاں کرنے کے قابل ہو، جو مجھے توفیق ہو جائے، اس منزل کو برکت والا بنا جایا کریں، تو کہہ دیا کریں نا۔ اس قصے میں بڑی نشانیاں ہیں، اور آزمائش تو ہم کر کے ہی رہتے ہیں۔ اب آزمائش کیا تھی اس میں؟ کہ نوح علیہ السلام بظاہر تو 80 لوگ ان پر ایمان لائے 950 سال کی تبلیغ کے بعد، تو بظاہر کوئی بندہ کہے that doesn't seem like a successful person، لیکن معیار تو دنیا رکھا ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے، معیار تو کوانٹٹی رکھی ہی نہیں اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ نے تو کوالٹی دیکھنی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے تو ہماری کوشش دیکھنی ہے۔ تو نوح علیہ السلام زبردست قسم کے کامیاب انسان، اور یہ آزمائش نہیں تھی ان کے لیے کہ وہ بتا رہے ہیں بتا رہے ہیں بتا رہے ہیں اور کوئی نہیں مان رہا؟ تو ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ نیکیاں کرتے رہیں، آپ دعائیں مانگتے رہیں، آپ نمازیں پڑھتے رہیں، اور اس کا آپ کو نظر نہ آئے، ظاہراً دنیا میں کوئی چیز نظر نہ آئے، آپ اللہ پہ توکل رکھیں، اللہ تو تو مجھ سے راضی ہے نا، تو تو مجھ سے خوش ہے، بس میں اسی بات سے راضی ہوں۔ تو یہ آزمائش تو ہونی ہی ہونی ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ گناہ کر کے بھی نہ ڈر ہو کہ ساری آسائشیں انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو ڈر ڈر کر کام کر رہے ہوتے ہیں اور پھر بھی پکڑے جاتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ پر توکل رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آزمائش تو کرے گا، یہ مجھے پتہ چل گیا، میرا دل اب ٹھنڈا ہو گیا، میرے دل میں سکون آ گیا کہ مجھے پتہ ہے میں امتحان میں ہوں، کوئی اچانک امتحان تو نہیں دیا، امتحان میں ہوں۔ جب یہ پتہ چلے جائے کہ امتحان ہے تو پھر دل سکون میں آ جاتا ہے، اوکے آئی ہیو ٹو گیو مائی ٹیسٹ رائٹ۔ تو بدگمانی نہیں اللہ تعالیٰ سے کرنی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے بعد ہم نے ایک دوسری قوم کو، دوسرے دور کی قوم اٹھائی، پھر ان میں سے خود انہی کی قوم کا ایک رسول بھیجا جس نے انہیں دعوت دی کہ اللہ کی بندگی کرو، تمہارے لیے اس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ افلا تتقون، کیا تم ڈرتے نہیں؟ جب اللہ یہ پوچھے تو آپ کہیں ہاں جی اللہ تعالیٰ ہم تو ڈرتے ہیں، یہ نہیں ڈرے ہم تو ڈرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے۔ اس کی قوم کے سرداروں، جن سرداروں نے ماننے سے انکار کیا تھا اور آخرت کی پیشی کو جھٹلایا تھا، جن کو ہم نے دنیا کی زندگی میں آسودہ رکھا تھا، یہ کی فیکٹر ہے کہ جو لیٹ ہوتے ہیں، جو بہت آسودہ ہوتے ہیں پیسے کی طرف سے، وہاں سے بہت زیادہ مشکل اور پریشانی آتی ہے دوسرے لوگوں کے لیے، کیونکہ وہ ٹرینڈ سیٹرز ہوتے ہیں، وہ فیشن بتاتے ہیں آپ کو، وہ بتاتے ہیں عزت کا معیار کیا ہے، اور باقی ساری قوم بھیڑ بکریوں کی طرح ان کے پیچھے لگ جاتی ہے۔ تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کیا بتا رہے ہیں کہ مترفین جو ہے نا، جن کی زندگی آسودہ تھی، انہوں نے یہ کام کیا، انہوں نے جھٹلایا، تو کہنے لگے یہ شخص کچھ نہیں ہے مگر ایک بشر تمہارے جیسا ہی، جو کچھ تم کھاتے ہو وہ وہی کھاتا ہے، اور جو کچھ تم پیتے ہو وہ بھی وہی پیتا ہے، اب اگر تم نے اپنے ہی جیسے ایک بشر کی اطاعت قبول کر لی تو تم گھاٹے ہی میں رہے۔ ذرا سوچیں کہ اگر کوئی فیشن کو فالو کرنا ہوتا ہے تو آسمان سے کوئی فرشتہ تو نہیں نہ اترتا، بندوں کو ہی فالو کر رہے ہوتے ہیں نا، کہ نہیں، فیشن کے لیے بھی بندوں کو ہی فالو کر رہے ہوتے ہیں نا، تو دین میں ایک بندے کو فالو کرنے میں کیا مشکل ہے؟ صحیح بات ہے نا، یعنی اس طرح بھی تو آپ نے فالو ہی کرنا ہے، تو اس طرح آپ کیوں فرشتے کا انتظار کریں؟ کیونکہ دین کے لیے، دنیا میں فیشن کے لیے، زندگی کے لیے لوگوں کو ہم فالو کر رہے ہیں، اور دین کے لیے ہم کہہ رہے ہیں فرشتہ اترے، تو دین کے لیے بھی انسان ہی آئے گا۔ دوسری بات یہ کہ اکثر و بیشتر ایسے ہوتا ہے کہ جو دین پڑھنے پڑھانے والے ہوتے ہیں، اگر ہم اپنی عام زندگی میں آ جائیں تو لوگ پھر ان کو ان کا مائکروسکوپ کے نیچے ان کا چیکنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، بشر ہی ہوتے ہیں، پیغمبر تو پاک تھے، معصوم تھے، لیکن جو ان کے بعد پڑھانے والے آئیں گے وہ آپ کی طرح ہی بشر ہوں گے، جن میں غلطیاں اور کوتاہیاں ہوں گی۔ ڈونٹ ایکسپیکٹ کہ ان کا ہسبینڈ ٹاپ کلاس پائس پرسن اور ان کے بچے ولی اللہ ہوئیں گے، نہیں، وہ بھی بشر ہیں، ان سے بھی غلطیاں کوتاہیاں ہوں گی، ہو رہی ہوں گی، ان کو رول ماڈل بنانے کی ضرورت نہیں ہے، ان کو پرفیکٹ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے، رول ماڈل آپ کے پیغمبر ہی ہوں گے، یہ لوگ عام پڑھانے والے آپ کے رول ماڈلز نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان میں غلطیاں اور کوتاہیاں ہیں،
وہ ڈیزرو نہیں کرتے کہ وہ آپ کے رول ماڈل ہوں. آپ کے رول ماڈل وہ ہوں گی جن کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ, جن کو اسٹیمپ پیپر آلریڈی مل چکا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ اور اللہ ان سے راضی اور وہ اللہ سے راضی, ان کو فالو کریں. باقی لوگوں کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیا کریں, کہیں دیکھ لیتے ہیں ایسی جگہ پہ تو اتنی باتیں بن جاتی ہیں, ہاں یہ اور وہ بات نہیں تھی سنی کہ جب تم کبھی بھی بدگمانی نہ کرو. ایک بندہ مسجد کے باہر سے جا رہا ہے اور آپ کہتے ہو مسجد میں نماز ہو رہی ہے اور کتنا گناہگار ہے کہ نماز نہیں, وہ پچھلی مسجد میں نماز پڑھ کے ہو سکتا کیا ہو. ایک عورت اگر ٹیکسی میں بیٹھ رہی ہے اور اکیلی بیٹھ رہی ہے, ہائے ہائے توبہ زمانہ بڑا خراب ہو گیا, اکیلی جا رہی ہے, ہو سکتا ہے وہ اس کی بیوی ہو. یعنی یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیں لوگوں کو, لوگوں کو فرشتہ نہ سمجھیں. اچھا اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کیا فرماتے ہیں, کہ کہنے لگے وہ لوگ جنہوں نے نہیں ماننا تھا, کہنے لگے یہ تمہیں اطلاع دیتا ہے کہ جب تم مر کر مٹی ہو جاؤ گے اور ہڈیوں کا پنجر بن جاؤ گے اس وقت تم قبروں سے نکالے جاؤ گے. بعید ہے, ہی ہاتھ لما توعدون, بعید ہے, بڑی دور کی بات ہے, بڑی دور کی بات ہے جو وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے. یعنی دنیا کی زندگی اتنی زیادہ نظر آتی ہے کہ آخرت بڑی دور لگتی ہے. آپ کو پتہ نا جب کوئی بندہ غصے میں آتا ہے تو غصے میں آ کے بندے زور سے کیوں بولتے ہیں, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یہ بندہ اتنی دور ہے کہ مجھے اونچی آواز کرنی پڑے گی, اس کو سمجھ نہیں آ رہی میں زور سے بولوں. نہیں, اصل میں بات کیا ہوتی ہے, دل دور ہوتے ہیں. آپ کی اونچی آواز کی تو ضرورت نہیں ہے, یو ہیو ٹو ورک آن سم تھنگ ایلس, یو ہیو ٹو ورک آن یور ہارٹ. دل سے دل بات نہیں کر رہا, آواز اونچے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ بندہ آپ کے سامنے کھڑا ہے, آپ آرام سے بھی بات کریں گے تو اس کو آواز پہنچ جائے گی. تو یہ بھی جو کہہ رہے ہیں ہی ہاتھ لما توعدون, یہ بات نہیں تھی ان کو سمجھ نہیں ہے, بلکہ دل ان کے اس بات سے دور تھے, اللہ سے دور تھے, اس پیغام سے دور تھے, اور وہ یہ ماننا ہی نہیں چاہتے تھے کہ کوئی ہے بھی اکاؤنٹیبلٹی. وہ بچہ جس نے تیاری نہ کی ہو, جس نے ایگزام کو پریپیئر ہی نہ کیا ہو, وہ کیوں چاہے کہ رزلٹ ڈے آئے. تو کہنے لگے زندگی کچھ نہیں ہے مگر بس یہی زندگی, ہم کو یہی مرنا ہے اور جینا ہے, اور ہم ہرگز نہیں اٹھائے جائیں گے. یہ شخص خدا کے نام پر جھوٹ گڑ رہا ہے اور ہم کبھی اس کو ماننے والے نہیں ہیں. رسول نے کہا پروردگار ان لوگوں نے جو میری تکذیب کی ہے اس پر تو اب میری نصرت فرما. جواب میں ارشاد ہوا قریب ہے وہ وقت جب یہ اپنے کیے پر پچھتائیں گے, آخر کار ٹھیک ٹھیک حق کے مطابق ایک ہنگامہ عظیم نے ان کو آ لیا اور ہم نے ان کو کچرا بنا کر پھینک دیا. استغفر اللہ العظیم. اتنی بڑی بڑی دنیا کی باتیں اور اتنی بڑی بڑی بحثیں. آپ نے دیکھا حمزہ کو, حمزہ یوٹیوب پہ ایتھیس کے ساتھ کرتا ہے, ینگ لڑکا ہے وہ, اس نے فلاسفی بھی پڑھی ہے, اس نے سائنس بھی پڑھی ہوئی ہے, ہی سو ٹیلنٹڈ. کوئی بات اس کے سامنے ایتھیسٹ آ کے کر دے اسی وقت اس کا جواب دیتا ہے, ان کو بالکل ان کو چپ کرا دیتا ہے. لوگ ہنس ہنس کے دورے ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ ان کو ثابت کر دیتا ہے کہ یہ کتنے بڑے بے وقوف ہیں. اگر کبھی ہو تو ضرور دیکھیں, جیسے احمد دیداد کو دیکھتے ہیں نا, ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیکھتے ہیں, تو حمزہ کو بھی. مجھے اس کا پورا نام نہیں آتا کیونکہ وہ اسپینش ہے, وہ مسلمان ہوا ہوا ہے اب, تو ایسی اس کی حالت ہوگی, سو سافٹ ہارٹڈ. جب شروع میں آیا تھا تو جیسے جوش ہوتا ہے نا کہ اپنے دین کو ثابت کرنے کا, کیونکہ دین قبول کیا ہوا تھا, اب اس میں وہ آ گئی ہے جو رقت ہو جاتی ہے, جو نرمی آ جاتی ہے, رونا آ جاتا ہے. حضرت عمر کی بات کرے گا, ینگ لڑکا ہے, رونے لگ جائے گا. اللہ کی بات کرے گا, رونے لگ جائے گا نا, سبحان اللہ. تو اتنی پیارے لوگ ہوتے. اب وہ کیسے روتا ہے کہ میرے ماں باپ نہیں ہیں مسلمان, میرے ماں باپ نہیں مسلمان, میں ان سے کیسے. وہ میرا باپ روز مجھے اٹھ کے کہتا ہے آئی لو یو مائی سن, پر آئی کینٹ ٹیل ہم بیک کہ آئی لو یو ٹو, آئی وڈ لو یو اف اللہ سبحانہ تعالیٰ از گنا لو یو مائی ڈیڈ. وہ بتاتا رہتا, سمجھاتا رہتا ہے. تو اللہ کی نظر میں تو کون کس کی قدر ہوتی ہے جو حق بات مان جاتا ہے, اور باقی وہ سارے ایتھیسٹ, سارے بڑھ بڑھ کے باتیں کرنے والے کچرا لوگ, بیکار لوگ, جن کی سمجھیں بھی ان کے کسی کام نہیں آنے والی. دنیا میں چاہے لوگ ان کو کتنا سٹیٹس دیں, کتنا بلائیں. ہے نا مہدی حسن بھی جو الجزیرہ میں, آپ ان لوگوں کی نہیں سنتے, دے آر سچ نائس اسپیکرس. مہدی حسن جو ہے اس نے یہ ہارورڈ یونیورسٹی کا پڑھا ہوا ہے, اور اس نے ہارورڈ یونیورسٹی کے اندر اپنے ٹیچرس کے ساتھ, جو ایتھیسٹ ٹیچرس تھے ان کے ساتھ اس نے بحث کی ہوئی ہے, آکسفورڈ یونیورسٹی کا. ہاں تو سبحان اللہ کہ کیا ٹیلنٹ ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے بندوں کو لائے اور وہ دین کا کام کریں. یہ تو میں اس کو بھی کہتی ہوں, کیا نام ہے, شہرین, خوبصورت لوگوں کی کتنی کمی ہے دین میں. آ جاؤ جن کو انگریزی آتی ہو, جو خوبصورت تم بیٹھے, تم 10,000 بندے سننے کو تیار ہو, ہے نا. کتنا
دل کرتا ہے کہ یوتھ آئے ہماری آگے اور پڑھا ہوگا, اتنا سالڈ نالج ہو کہ بیٹھے تو لوگوں کے عقلوں کے دروازے کھول دے. اللہ کرے اللہ تعالیٰ ان کو استعمال کرے. تو اللہ کی نظر میں وہ کیا تھے, وہ لوگ تو کچرا تھے, اور اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ ہم نے ان کو کچرا بنا کر پھینک دیا, دور ہو ظالم قوم, اچھا ہے کہ ختم ہی ہو گئی, رہتے تو اور ٹربل کرتے اور زیادہ زمین کو گندا, زمین بھی تنگ ہوتی ہے ایسے لوگوں سے جو اللہ تعالیٰ کے نافرمان ہوں. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے ان کے بعد دوسری قومیں اٹھائیں, کوئی قوم نہ اپنے وقت سے پہلے ختم ہوئی نہ اس کے بعد ٹھہر سکی. پھر ہم نے پے در پے اپنے رسول بھیجے, جس قوم کے پاس بھی اس کا رسول آیا اس نے اسے جھٹلایا, اور ہم ایک کے بعد ایک قوم کو ہلاک کرتے چلے گئے, حتیٰ کہ ان کو بس افسانہ بنا کر چھوڑ دیا. پھٹکار ان لوگوں پر جو ایمان نہیں لاتے. اللہ تعالیٰ ہم ایمان لاتے. اب دعا مانگ لے, آمنت باللہ و ملائکتی و کتبی و رسلی. اللہ جس جس چیز کا تو نے کہا ہے ہم نے نہیں دیکھی, ہم نے ملائکہ نہیں دیکھے, ہم نے آپ کو نہیں دیکھا, پر ہم آپ پر ایمان لاتے ہیں. اور افسانہ دیکھیں کیسا ہو جاتا ہے. آپ جائیں, آپ جب ٹورسٹ بن کر جاتے ہیں ایجپٹ میں تو آپ کو کیا وہ افسانے کی طرح سنا رہے ہوتے ہیں کہ یہ ادھر بیٹھتے تھے, یہ کھاتے تھے, وہ لیتے تھے. انہوں نے تو اپنے غلاموں کو بھی اپنے ساتھ مار کے تو ٹومز کے اندر کر دیا کہ جب یہ دوبارہ اٹھیں گے تو ان کے نوکر ہوں. ہانڈی میں اور کھانا رکھ دیا اور شہد رکھ دیا کہ جب اٹھیں گے تو کوئی تکلیف نہ ہو کہ ان کو مل جائے یہ چیزیں. افسانے بن گئے. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر ہم نے موسیٰ علیہ السلام ان کے بھائی اس کے بھائی ہارون کو اپنی نشانی اور کھلی سند کے ساتھ فرعون اس کے آیان سلطنت کی طرف بھیجا, مگر انہوں نے تکبر کیا اور بڑی دوکی لی, کہنے لگے ہم ہی جیسے دو آدمیوں, کیا ہم اپنے جیسے ہی دو آدمیوں کے اوپر ایمان لے آئے, اور آدمی بھی وہ جن کی قوم ہماری بندی ہے. سچ ہیٹریڈ اینڈ سچ ڈسگریس ان دیئر وٹ یو سے دی وے دے آر ٹاکنگ, کہ یہ بندے جیسے آج کل نہ کہیں سپر پاورز کہیں, دیز تھرڈ ورلڈ کنٹریز دے کینٹ ڈکٹیٹ اس اینی تھنگ, وہ کیا ہم کو بتائیں گے. اٹھ کے دس بندے بتانے کی عقل مند قوم کہاں ہیں. یہاں تو کھانے پینے کی اور زنا کی اور اتنی زیادہ مصیبتیں آئی ہوئی ہیں کہ ان کو تو ہوش نہیں پھر رہا, ان کے تو اپنے بچے اٹھ اٹھ کے اسکولوں میں جا کے مار رہے ہیں لوگوں کو. اصل میں عقل کس کے پاس ہے, جس کے پاس دین ہے, اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے پاس ہی کافی عقل ہے, لیکن یہ ان کی بات نہیں سنتے اور ان کی بات نہیں مانتے. انہوں نے بھی ویسی ہی بات کی جیسے آج کی دنیا میں کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے اتنی فرینچ پرائم منسٹر تھا آئی تھنک, یا اس کا امبیسڈر تھا, وہ گیا گانا کے بیچ میں اور جا کے کہنے لگا کہ ہم ادھر آئے ہیں, اور پورا ڈیلیگیشن تھا, سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے, آفیشیل سیریمنی تھی. اینڈ ہی سیڈ وی آر ہیئر ٹو آفر یو ہیلپ, ہم مطلب جیسے چیریٹی ورک کرتے ہیں تو ہم آئے ہیں آپ کو ہیلپ دیں گے, آپ کو گرانٹس دیں گے. گیس واٹ, گانا کا تھرڈ ورلڈ کنٹری کا پرائم منسٹر پریزیڈنٹ کھڑا ہوا, اس نے کہا یو نو واٹ, ڈونٹ ڈو دس, وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ایکسیپٹ اینی تھنگ. آئی ڈونٹ وانٹ مائی یوتھ ٹو بی لیزی اینڈ لیتھارجک, آئی وانٹ دیم ٹو ورک فار دیم سیلوز. ہم کو کچھ نہیں چاہیے, لے جاؤ واپس جو لے کر آئے ہو. سبحان اللہ, توحید, اللہ اکبر. جن کو یہ بہت گھٹیا سمجھتے ہیں, یہ اس لیے گھٹیا سمجھتے ہیں کیونکہ یہ ان کو گھٹیا رہنے دینا چاہتے ہیں. بالکل, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ تم ہماری گرانٹس پہ ہی رہو, تم کھڑے ہی نہ ہو, تم بندے ہی بنے رہو ہمارے, تاکہ تم بول ہی نہ سکو, ہم تمہارے منہ میں ڈالتے رہیں اور تم چپ رہو. تو اس وقت بھی اس نے کیا کہا, کیا ہم اپنے ہی جیسے دو بندوں پر ایمان لائیں, اور وہ دو بندے جو ہماری قوم جو بندی ہے ہماری اس میں سے ہیں. بس انہوں نے ان دونوں کو جھٹلا دیا اور ہلاک ہونے والوں میں جا ملے, اور موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے کتاب عطا فرمائی کہ تاکہ لوگ اس سے رہنمائی حاصل کریں. وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَآوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ, اور ابن مریم علیہ السلام اور اس کی ماں کو ہم نے ایک نشانی بنایا اور ان کو ایک سطح مرتفع پر رکھا جو اطمینان کی جگہ تھی, اور چشمے اس میں جاری تھے. سوچیں ایک نبی کی جس کی گود میں پلتا ہے, وہ بھی تو عورت ہوتی ہے نا, ہر وقت عورت عورت کرتے رہتے ہیں, عزت اور کہاں سے ملے عزت, صرف اسلام دیتا ہے, کوئی اور دین نہیں دے گا. انشاءاللہ سورہ نور آئے گی, اس میں بھی پتہ چلے گی بہت ساری باتیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا انی بما تعملون علیم, اے پیغمبرو کھاؤ پاک چیزیں اور عمل کرو صالح, جو تم جو کچھ بھی کرتے ہو میں اس کو خوب جانتا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ جہاں پر کھانے کی بات آئے گی آپ غور کریں کہ کھانے کا عمل صالح کے ساتھ بہت زیادہ تعلق ہے. میری پیاری بہنوں,
بہت زیادہ تعلق ہے. اگر آپ حلال اور پاک جو بندہ نہیں کھاتا, جیسے میں نے اس دن آپ کو بتایا تھا نا, ایسے کام کرتے ہیں, ذرائع کون سے ہیں آپ کے ارننگ کے, یہ غور کریں. اگر زندگی میں بہت ساری مشکلیں ہیں تو دیکھیں کہ جہاں سے ارن کر رہے ہیں وہ کون سی جگہ ہیں. کہیں بینک تو نہیں ہے جو سود کا کاروبار ہو رہا ہے, وہاں سے تو نہیں آ رہی ارننگ, کہیں ایسی جگہ سے تو نہیں آ رہی جو اللہ تعالیٰ نے بالکل حرام کیا ہوا ہے. تو پھر باقی زندگی میں, جسم میں, سوچوں میں, خیالوں میں, باتوں میں گڑبڑ آ جاتی ہے, انسان حرام بولنے لگ جاتا ہے جب حرام کھانے لگ جاتا ہے. عمل صالح نہیں کر سکتا جب حرام کھائے گا, تو حرام کھائے گا تو حرام سے بوٹی بھڈی بنے گی اور وہ سارے کام خراب ہو جائیں. تو پیغمبروں سے کیا کہا جا رہا ہے کہ طیبات کھاؤ. طیب وہ چیز ہوتی ہے جو آپ کو سوٹ بھی کرے. اچھا جی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, اے پیغمبروں کھاؤ پاک چیزیں. پاک چیزیں کون سی ہوتی ہیں جو آپ کو سوٹ کریں؟ لیٹس سے وہ حلال تو ہیں, یعنی ٹھیک ہے, لیکن جب آپ کو سوٹ نہیں کر, جیسے ڈائبیٹک ہوتے ہیں تو ان کو کیا چیز نہیں سوٹ کرتی, اور اگر وہ دل کے مریض ہوتے ہیں تو ان کو کیا سوٹ نہیں کرتی, وہ چیز کھاؤ جو آپ کو سوٹ کرتی ہو اور اصلاً حلال اور پاکیزہ بھی ہو. اور عمل صالح کرو, جو بھی تم کرتے ہو میں اس کو خوب جانتا ہوں, اور یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے اور میں تمہارا رب ہوں. بس کرنے کا کام کیا ہے؟ فتقونی, مجھ سے ہی ڈرو, عمل صالح اور پھر اللہ سے ڈرنا, تقوی بھی اختیار کرنا. مگر بعد میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگوں نے اپنے دین کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر لیا, ہر گروہ کے پاس جو کچھ ہے اسی میں وہ مگن ہیں. اچھا تو چھوڑو انہیں, ڈوبے رہیں اپنی غفلت میں ایک وقت خاص تک. کیا یہ سمجھتے ہیں کہ جو انہیں مال اور اولاد دیے جا رہے ہیں تو گویا انہیں بھلائیوں میں سرگرم ہے, یعنی ان کو بھلائیاں دینے میں سرگرم ہے؟ اللہ کی نظر میں دولت اور بچوں کا زیادہ ہونا یہ کوئی کرائٹیریا نہیں کہ اللہ آپ سے بہت پیار کرتا ہے, یہ استدراج ہے. اگر غلط کام کر رہے ہیں, حرام کام کر رہے ہیں, اور گاڑی, بنگلہ, بچے, صحت, جاب سب کچھ ہے, تو بہت بڑے الارمنگ سچویشن ہے, کیونکہ اچانک پکڑ ہوگی. اگر غلط کام کرنے کے باوجود یہ سب چیزیں مل رہی ہیں, تو اگر نیکی کے کام کر رہے ہیں اور یہ ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں, یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے ان کے لیے بھلائیوں میں سرگرم ہے, نہیں, اصل معاملے کا ان کو شعور نہیں. حقیقت میں تو جو لوگ اپنے رب کے خوف سے ڈرنے والے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں جو اپنے رب کی آیات پر ایمان لاتے ہیں. اب اپنے آپ کو جانچ لیں کہ آپ ان میں سے ہیں کہ نہیں. جو اپنے رب کی آیات پر ایمان لاتے ہیں, جو اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتے, جن کا حال یہ ہوتا ہے کہ دیتے ہیں جو کچھ بھی دیتے ہیں اور ان کے دلوں کا کیا حال ہوتا ہے, والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون, کہ جب وہ جو کچھ بھی دیتے ہیں اور دل ان کے اس خیال سے کامتے رہتے ہیں کہ ہمیں اپنے رب کی طرف سے طرف پلٹنا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے چوری کی ہوگی یا زنا کیا ہوگا, کوئی گندا کام کیا ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نہیں نہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو اچھے کام کر کے بھی اللہ سے ڈرتے ہوں گے کہ پتہ نہیں قبول ہوا کہ نہیں, اور ہم نے واپس جانا ہے, پتہ نہیں کیا اس کا اجر ملے گا, کیا جواب ملے گا, کہیں ہم نے ضائع تو نہیں کر دیا. وہ ڈرتے ہی رہتے ہیں, سنبھالنا مشکل ہوتا ہے ان کے لیے اپنی نیکیاں. دیکھیں نیکیاں کرنا بڑا آسان ہے لیکن نیکی کو سنبھالنا بڑا مشکل ہے. ریاکاری ہو جاتی ہے, کبھی غیبت ہو جاتی ہے, کبھی حسد ہو جاتا ہے, بہت سارے ایسے کام ہوتے ہیں جو نیکیوں کو ضائع کرنے لگ کے سبب بن جاتے ہیں. تو وہی بھلائیوں کی طرف دوڑنے والے ہیں. یہ خوف جو ہوتا ہے نا وہ دوڑاتا ہے ان کو نیکیوں میں. وہ کہتے ہیں اور کر لیں, پتہ نہیں وہ قبول ہوئی کہ نہیں, اور کر لوں میں, اور دے دوں صدقہ خیرات, کیوں پتہ نہیں وہ قبول ہوا کہ نہیں, اس وقت مجھ سے یہ ہو گیا تھا, اس وقت مجھ سے یہ ہو گیا تھا. تو ان کو یہ ڈر لگا رہتا ہے جس کی وجہ سے وہ نیکیوں میں بھاگنے والے ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں جنت کے لیے؟ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون, جس کسی نے مقابلے کرنے ہیں نا, کمپٹیشن کرنا ہے, اس کو جنت کی دوڑ میں کمپٹیشن کرنا چاہیے. فیشن کی دوڑ میں نہیں, دولت کی دوڑ میں نہیں, عیش کی دوڑ میں نہیں, اللہ کی جنت کی دوڑ میں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں وہی بھلائیوں کی طرف دوڑنے والے اور سبقت کرنے والے انہیں پا لینے والے ہیں. ہم کسی شخص کو اس کی مقتدرت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے, اور ہمارے پاس ایک کتاب ہے جو ہر ایک کا حال ٹھیک ٹھیک بتا دینے والی ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہ جو ہم نے پڑھا کہ یہ لوگ کیسے ہوتے ہیں, آپ دیکھیں کہ اولمپکس میں جب بچے, آپ نے دیکھا ہوگا رشینس کیسے اپنے بچوں کو شروع سے, ابھی وہ
4-5 साल के होते हैं तो ओलंपिक्स के लिए उनको प्रिपेयर करने लग जाते हैं। उनकी बॉडी की फ्लेक्सिबिलिटी कैसे होगी, वो खाना क्या खाएंगे, वो किस वक्त जागेंगे, वो कितनी देर खेल सकते हैं, वो कितनी देर पढ़ सकते हैं, हर चीज़ उनकी सेट होती है। वो अपने स्केड्यूल के इधर उधर नहीं होते, क्योंकि उनका फोकस होता है कि ओलंपिक्स में जाना है और वहाँ पर एक ही दफ़ा उन्हें जीतना होता है, और इतने फोकस्ड होते हैं। तो जिसने जन्नत लेनी है वो कितना फोकस्ड होएगा, क्या खाना है क्या नहीं खाना, कि कौन सी चीज़ इंजॉय करनी है कौन सी चीज़ इंजॉय करने की नहीं है, मेरा स्केड्यूल कैसा है ना, वो सब चीज़ें हमने देखनी है कि नहीं देखनी। और दूसरी बात ये कि कुछ होते हैं जो प्लेयर्स, चलो प्लेयर्स को तो कोई फिर भी उम्मीद लगी होती है कि हमें कुछ ना कुछ मिलेगा, फर्स्ट आ जाएंगे, सेकंड आ जाएंगे, थर्ड आ जाएंगे, चलो अटेम्प्ट तो कर लेंगे अंदर तो है। जो स्पेक्टेटर्स होते हैं वो मारे जाते हैं, उनको तो कुछ भी नहीं मिलना, उनको क्या उम्मीद है। तो शुरू में हमने इस्तकबाले रमजान में यही कहा था ना कि स्पेक्टेटर्स नहीं बनना, कि जो शुरू और आखिर में मौजूद और बीच में गायब हो जाए ना। तो असल में काम करने का ये है कि हमने हर वक्त नेकियों में दौड़ लगानी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, और लोगों, और हमारे पास एक किताब है जो हर एक का हाल ठीक ठीक बता देने वाली है, और लोगों पर जुल्म बहरहाल नहीं किया जाएगा, मगर ये लोग इस मामले से बेखबर हैं और इनके अमाल भी उसी तरीके से जिसका ऊपर जिक्र किया गया है मुख्तलिफ हैं, और अपने ये करतूत किए ही जाएंगे जहाँ तक कि जब हम उनके अय्याशों को अजाब में पकड़ लेंगे। फिर वो क्या करेंगे, इदा हुम यज आरून, फिर वो डकराना शुरू कर देंगे। जब अजाब में पकड़े जाएंगे तो डकराना शुरू, डकराना कहते हैं बकरे को, देखा जब बकरीद पे, आप सब लोग हैं पाकिस्तान गए कभी हुए बचपन में, तो बकरा कैसे बोलता है, जैसे ज़िबा करने के लिए बा बह करता, तो हम कहते हैं ओए कितनी अजीब सी आवाज़ निकाले, ऐसी आवाज़ पहले नहीं निकालता जैसा मरने के वक्त निकालता, तो ये भी डकराना शुरू कर देंगे। अस्तग़फिरुल्लाह। वो एक लड़की का किस्सा सुनाया था ना इस पुलिस ऑफिसर ने, उसने कहा कि जब मैं हमें कॉल आई तो वो लड़की जो थी बताया कि गाड़ी को आग लग गई, एक्सीडेंट हुआ, बड़ी खूबसूरत लड़की, वो उसका वो जो बॉयफ्रेंड था वो तो निकल गया, लड़की स्टक हो गई, आग लगी और दरवाजे लॉक हो गए किसी तरीके से, और जब लॉक हो गए तो वो जलने लगी, तो वो पुलिस ऑफिसर कहता है वी डिडंट नो व्हाट टू डू, हाउ टू टेक हर आउट, बट आई हर्ड द साउंड ऑफ समथिंग एल्स दैट वॉज नॉट द साउंड ऑफ अ ह्यूमन बीइंग। वो किसी इंसान की आवाज़ नहीं थी, जो आग में वो लड़की जल रही थी और वो जो चीखें लगा थी वो किसी इंसान की नहीं, वो किसी जानवर की आवाज़ लगती थी। अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। और वो ऐसी जली जब उन्होंने उसको निकाला और उसके इतने ऑपरेशंस किए, और शी लुक्स लाइक अ मॉन्स्टर, उसके सारी चीज़ों से निकाल निकाल के जोड़ा, क्योंकि उसकी स्किन गायब ही हो गई थी उसके चेहरे से, उन्होंने जोड़ा है और वो इतनी खौफनाक अब हो गई है, वो अपने आप को वापस नहीं ला सकती, शी वॉज सो प्रिटी। तो अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। अल्लाह सुब्हाना ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए कि जहन्नुम के अज़ाब से अल्लाह ताला तू बचा लेना। फिर वो डकराना शुरू कर देंगे और उनसे क्या कहा जाएगा, ला तजारुल यौम, आज बंद करो अपनी फरियाद और फुगां, हमारी तरफ से अब तुम्हें कोई मदद नहीं मिलनी, मेरी आयात सुनाई जाती थी तो तुम रसूल की आवाज़ सुनते ही उल्टे पाँव भाग निकलते थे, अपने घुमंड में उसको खातिर में ही नहीं लाते थे। इतना तकब्बुर, इतना तकब्बुर, क्या तुम्हारा जिस्म तुम्हारा था कि तुमने पैसे पे किए हुए थे, क्या था तुम्हारा, किस बात पर तुम तकब्बुर करते थे, शक्ल तुम्हें अल्लाह ने दी हुई थी, पैसा तुम्हें अल्लाह ने दिया हुआ था, तुम्हारी तो अपनी कोई चीज़ ही नहीं थी। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अपने घुमंड में उसको खातिर में ही नहीं लाते थे, अपनी चौपालों में उस पर बातें छाँटते थे और बुरी बुरी बातें किया करते थे, पहले कह के लगाना और अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाना और हर बात को ठट्टे में उड़ा देना और फिर उसके बाद रोना, ये तो कोई अच्छा अंजाम नहीं होगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं, तो क्या इन लोगों ने कभी इस कलाम पर गौर नहीं किया, या वो कोई ऐसी बात लाया है जो कभी उनके असलाफ के पास ना आई थी, या ये अपने रसूल से कभी वाकिफ नहीं थे, पता नहीं था कि 40 साल से रसूल इनमें ही रह रहा है, कभी झूठ नहीं बोला, अपने बारे में नहीं बोला तो अल्लाह के बारे में झूठ बोलेगा, कैसे हो सकता है, इम्पॉसिबल। जिसको झूठ की आदत नहीं होती वो कभी भी झूठ नहीं बोलता, चाहे वो नुकसान नहीं उठाए झूठ नहीं बोलता। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि अनजाना आदमी होने के बायस ऐसा उनके, क्या वो जानते नहीं थे, या उसको अनजाना समझते थे कि उससे बिदकते थे, या ये इस बात के कायल थे कि वो मजनून है, नहीं बल्कि वो हक लाया है और हक ही उनकी अक्सरियत को नागवार है, और हक अगर कहीं उनकी ख्वाहिशात के पीछे चलता तो ज़मीन और आसमान और उनकी सारी आबादी का निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। बिल्कुल सच बात है, आपकी मैंटेलिटी, आपका सोच, आपकी पसंद, आपके मूड फ़र्क, मेरा मूड फ़र्क,
आपकी पसंद फ़र्क। हर बंदा आज बारिश हो जाए दूसरे कहता है नो आई नीड सन, तीसरा कहता है नो, अल्लाह का निज़ाम। और अगर आप दीन ईमान में अपनी अपनी पसंदें रख लेते तो और मुसीबत पड़ जाती। अल्लाह ताला एक है, उसने डिसाइड किया है तो सब निज़ाम चल रहा है। और वैसे भी अगर अल्लाह सुबहाना ताला किसी को नीचे और किसी को ऊपर ना रखता, ये भी तो अल्लाह ताला की चीज़ है ना, तो ना कोई मोची बनता और सारे ही डॉक्टर इंजीनियर बन जाते अगर पाकिस्तानी होते तो, क्योंकि शौक ही उनको ये है और बाकी कोई रहता ही ना और कोई दूसरा काम करने वाला नहीं होता। लेकिन अल्लाह सुबहाना ताला ने ऊंच नीच भी ज़माने में रखी है कि हर कोई दूसरे को सर्व करने के लिए तैयार होता है और आसानी के साथ करता है। अभी जैसे बच्चों के साथ मैं बात कर रही थी तो पता नहीं कौन सी जगह की बात आई, मैंने वैसे ही उनसे पूछा, गारबेज का मैं पूछ रही थी, कहते हैं कि मामा ये चीज़ फेंक दे, मैंने कहा अल्लाह दिल नहीं करता कि गारबेज में फेंकूँ। कहते हैं वो जहाँ पर गारबेज फेंकते हैं ना वहाँ पर मामा चिड़िया तोते आ जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, मुझे बताते। वैसे कहते होता बड़ा गंदा काम है, मैंने कहा अच्छा कौन करता होगा वहाँ जाके गंद फेंकना और गंद को सा? कहते लोग ही करते हैं पर होता बड़ा गंदा काम है, और बट दे आर वेल पेड। मैंने कहा मेरे बच्चों वेल पेड भी होना तो गंदगी को बर्दाश्त करना एक इंसान के लिए बड़ा मुश्किल होता है, ये बहुत हिम्मत का काम है कि कोई गारबेज को देखे उल्टी आती है। आपको तो प्लेट में पड़ी हुई चीज़ कहते मामा पीछे करें पीछे करें, क्यों जी मुझे उल्टी आ रही है। अल्लाह खाने की चीज़ थी, आप ही ने खाया छोड़ा और अब आपका दिल इतना ख़राब हो रहा है यहाँ पर। तो सुभान अल्लाह कि अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम रखा है कि कुछ लोगों में ऐसी बर्दाश्त रख दी है, कुछ लोगों में नहीं बर्दाश्त होती वो और काम करते हैं, कुछ लोगों में बर्दाश्त रखी, अल्लाह ताला का निज़ाम है। तो अगर तो ये निज़ाम लोगों की ख्वाहिशात के पीछे चलता तो सारा बर्बाद होकर रह जाता। नहीं, अल्लाह ताला कहते बल्कि हम इनको अपना ही जिक्र उनके पास उनका अपना ही जिक्र उनके पास लाए हैं और वो अपने ही जिक्र से मुँह मोड़ रहे हैं। क्या तू उनसे कुछ मांग रहा है? तेरे लिए तो तेरे रब का दिया ही बहुत अच्छा है और वो बेहतरीन राज़िक है। तू तो उनको सीधे रास्ते की तरफ बुला रहा है, मगर जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो राह रास्त से हटकर चलना चाहते हैं। अगर हम उन पर रहम करें और वो तकलीफ़ जिसमें आज कल ये मुब्तला हैं दूर कर दें तो ये फिर सरकशी में बिल्कुल ही बहक जाएंगे। उनका हाल तो ये है कि हमने उन्हें तकलीफ़ में मुब्तला किया फिर भी ये अपने रब के आगे ना झुक के ना आजी इख्तियार की। इसका क्या मतलब है कि जब तकलीफ़ आए तो झुक भी जाना चाहिए और आजीब कर लेनी चाहिए, ये मकसद होता है तकलीफ़ के आने का। ये नहीं कि और ही तरफ बंदा लग जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं अलबत्ता जब नौबत यहाँ तक पहुँच जाए कि हम उन पर सख्त अजाब का दरवाज़ा खोल दे तो यकायक तुम देखोगे कि इस हालत में ये हर खैर से मायूस हो जाते हैं। वहुल्लज़ी अनशा लकुम अस्समा वलबसारा वलफिदा क़लीलम मा तशकुरून, और अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हें सुनने देखने की कुव्वतें दी और सोचने के लिए दिल दिए, मगर तुम लोग कम ही शुक्र अदा करते हो। और शुक्र की क्या डेफिनेशन है जी? के बंदा उस नेमत को जिसने नेमत दी है उस नेमत को उसी तरह इस्तेमाल करे जैसे नेमत देने वाले ने चाहा, जिस तरह उसने कहा है कि आंखें इस्तेमाल करो वैसे ही इस्तेमाल करें, जैसे कान कहा है इस्तेमाल करो, जैसे दिल कहा है वैसे इस्तेमाल करो। इस दिल में किसी गैर की मोहब्बत नहीं आनी चाहिए। कभी इंसान के लिए ऐसे होता है कि अपने जो अल्लाह ताला ने हक दिया, जैसे औरतों को होता है कि अपने हस्बैंड के अलावा किसी दूसरे के साथ प्यार करना या उससे मोहब्बत का वो रखना बिल्कुल गलत चीज़ है। आप इस पे काबू पा सकते हैं? आप इस पे काबू, ये नहीं कि हाय मैं दिल के हाथों मजबूर हूँ मैं नहीं कुछ कर सकती, नो, यू हैव टू से सॉरी टू अल्लाह सुबहानहू तआला, तौबा इस्तिग़फ़ार करें, हस्बैंड को बताए बगैर तौबा इस्तिग़फ़ार करें। और हस्बैंड्स के लिए भी ऐसा है कि बीवी के होते हुए अगर आपको कोई और दूसरा अच्छा लग रहा है तो बहुत बड़ा गुनाह है, तौबा इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए, सजदे करें, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, अल्लाह ताला से दुआ करें, पकड़ हो जाएगी ऐसी चीज़ पर जो लॉफुल नहीं है। और जो यू क्लिंग टू इट, योर हार्ट इज़ क्लिंगिंग टू इट, योर माइंड इज़ क्लिंगिंग टू इट, उधर पकड़ हो जाती। क्यों? क्योंकि वो फिर आपके जिस्म से वो काम करवा लेगा जो अल्लाह ताला ने मना किया है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मगर तुम लोग कम ही शुक्रगुजार हो, वही तो है जिसने तुम्हें ज़मीन में फैलाया, उसी की तरफ तुम समेटे जाओगे, वही ज़िंदगी बख्शता है, वही मौत देता है, गर्दिश लैलो नहार उसी के कब्ज़े कुदरत में है। क्या तुम्हारी समझ में ये बात नहीं आती? मगर ये लोग वही कुछ कहते हैं जो उनके पेशरो कह गुजरे। ये कहते हैं कि क्या जब हम मट्टी हो जाएंगे मर के और हड्डियों का पिंजर बन जाएंगे तो क्या हम दोबारा ज़िंदा करके उठाए जाएंगे? हमने भी ये वादे बहुत सुने हैं और हमसे पहले हमारे बाप दादा ने भी बहुत सुने हैं, ये महज़ एक अफसाना है पुराने ज़माने का। उनसे कहो बताओ अगर तुम जानते हो ये ज़मीन और उसकी सारी आबादी किसकी है, ये ज़रूर कहेंगे अल्लाह की। कहो फिर तुमको होश क्यों नहीं आता? उनसे पूछो सातों आसमान और अर्श अज़ीम का मालिक कौन है, ये ज़रूर कहेंगे अल्लाह।
کہو پھر تم کیوں نہیں ڈرتے؟ ان سے کہو بتاؤ اگر تم جانتے ہو ہر چیز کا اقتدار کس کا ہے اور کون ہے جو پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابلے میں کوئی پناہ نہیں دے سکتا، یہ ضرور کہیں گے کہ یہ بات تو اللہ ہی کے لیے ہے۔ کہو پھر تم کہاں سے دھوکہ کھا رہے ہو؟ اب دیکھیں کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ان کو یہ چیلنج نہیں تھا کہ لوگوں کو کہتے اللہ کو مانو، دے آلریڈی نیو کہ اللہ از دیئر، اللہ ہے۔ مشکل تب آئی جب اللہ کی ماننے کی آئی، اللہ کی بات مانو۔ اللہ کو تو مان رہے تھے لیکن اللہ تعالیٰ کی بات نہیں مان رہے تھے، تو سب سے بڑا چیلنج کبھی کبھی زندگی میں یہی ہو جاتا ہے کہ ہم اللہ کو تو مانتے ہیں اللہ کی نہیں مانتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے کہو کہ پھر تم کہاں سے دھوکہ کھاتے ہو، پھر جو امر حق ہے وہ ہم ان سب کے سامنے لے آئیں گے، اور کوئی شک نہیں کہ یہ لوگ جھوٹے ہیں، اللہ نے کسی کو اپنی اولاد نہیں بنایا اور کوئی دوسرا الہ اس کے ساتھ نہیں ہے، اگر ایسا ہوتا تو کیا ہوتا کہ اذا لذهب كل اله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون، اگر ایسا ہوتا تو ہر الہ اپنی خلق کو لے کر علیحدہ ہو جاتا اور پھر وہ ایک دوسرے پر چڑھ دوڑتے، پاک ہے اللہ ان باتوں سے جو یہ لوگ بناتے ہیں۔ کیا دنیا میں نہیں دیکھا کہ بادشاہ ایک زوراور ہوا، ایک ہی سلطنت میں دو بادشاہ ہوئے تو انہوں نے کیا کیا، ایک دوسرے کی لڑائی جھگڑا ہوا، ایک نے اپنی جگہ علیحدہ کر لی، دوسرے نے علیحدہ کر لی، تو نظام کائنات بھی ایسا ہو جاتا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پاک ہے وہ ان باتوں سے جو لوگ بناتے ہیں، کھلے اور چھپے کا جاننے والا، اور وہ بالا تر ہے اس شرک سے جو یہ لوگ تجویز کرتے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرو، دعا کرو کہ پروردگار جس عذاب کی ان کو دھمکی دی جا رہی ہے وہ اگر میری موجودگی میں تو لے آئے تو اے میرے رب مجھے ان ظالموں میں شامل نہ کرنا، کہ اب ہم کو کیا پتا کہ یہ قومیں کس طرح آؤٹ آف کنٹرول ہو رہی ہیں اور کس طرح ایروگنس دکھا رہی ہیں، کس طرح مسلمانوں کو مار رہی ہیں۔ یعنی ایک جان اللہ کی نظر میں، ایک مومن کی جان پورے دنیا مافیا سے بڑھ کر ہے، پوری دنیا تباہ ہو جائے اللہ تعالیٰ کو اتنا غضب نہیں آتا اگر ایک مومن کی جان لی جائے۔ آپ سوچیں کتنے مومن مارے گئے اور مارے جا رہے ہیں، تو عذاب آ جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس جگہ پر ہم رہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ ادھر اپنا عذاب نہ نازل کرنا اور ہمیں توفیق دینا کہ ہم تیرے دین کو پھیلائیں اور یہ لوگ جو ظلم کریں یہ ہمارے دین کے اندر انٹر ہو جائیں، اللہ ان کو بھی مسلمان کر لے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور حقیقت یہ ہے کہ ہم تمہاری آنکھوں کے سامنے ہی وہ چیز لانے کی پوری قدرت رکھتے ہیں جس کی دھمکی ہم انہیں دے رہے ہیں۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادفع باللتی ہی احسن السیئہ نحن اعلم بما یصفون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برائی کو اس طریقے سے دفع کرو جو بہترین ہو، جو کچھ یہ باتیں تم پر بناتے ہیں وہ ہمیں خوب معلوم ہے۔ اور دعا کرو کہ پروردگار وقر ربی اعوذ بک من حمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون، کہ میں پروردگار میں شیاطین کی اکساہٹوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، بلکہ اے میرے رب میں تو اس سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں کہ میرے پاس پھٹکیں، میرے پاس آئیں بھی۔ اب یہ کہ جو دائی کا اخلاق ہوتا ہے وہ ہمیشہ فرق ہوتا ہے عام لوگوں سے، عام لوگوں کے ساتھ آپ بات کریں تو ترکی بترکی جواب دیتے ہیں، آپ کہتے جائیں وہ بولتے جائیں گے، وہ جواب دیتے جائیں گے، لیکن جو دائی ہوتا ہے وہ خاموش ہو جاتا ہے، وہ برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتا۔ اگر ہم سب اپنے دائی ہیں اللہ ہیں، ہم سب امبیسڈرز آف آور اون ریلیجن ہیں، ہم سب کو دیکھنا چاہیے کہ ہم ادفع باللتی ہی احسن کر رہے ہیں کہ نہیں۔ وہ آسٹریلین لڑکی تھی، دیکھا تھا آپ نے وہ واٹس ایپ پہ کلپ بھیجا تھا، انہوں نے کہ وہ کہتی ہے کہ وہ نقاب والی لڑکی تھی آسٹریلیا میں، بولی کہ میں مال میں گئی اور میں اسٹور میں گئی تو ایک گوری آئی میرے پاس اور کہتی ہے یو ڈونٹ ہیو دا رائٹ ٹو اسٹے ہیئر، گو بیک۔ واٹ، ہو آر یو ٹو ٹیل می دیٹ؟ تو کہتی ہے نو، یو پیپل ڈونٹ ڈیزرو ٹو اسٹے ہیئر، اور بڑی باتیں اس نے کی۔ اور وہ کہتی ہے اتنی نفرت تھی اس کی آنکھوں میں اور اس کی زبان میں اتنی، تو کہتی ہے مجھے بھی پتہ نہیں کیا ہوا، میں نے کہا، اس نے جب ساری باتیں کر لی تو کہا کین آئی گیو یو اے ہگ، کہتی ہے واٹ؟ تو کہتی ہے میں نے پکڑ کے اس کو جپھی لگائی زور سے، اس نے ادھر کوئی رونا شروع کر دیا، اس گوری نے رو رو کے آئی ڈیڈنٹ نو، آئی ایم سو سوری، کیونکہ دل ان کے نرم ہوتے ہیں۔ بات ساری یہ کہ میڈیا نے ان کو ایسا کر دیا ہے کہ آپ اگر آپ ہی نہیں بتائیں گے اور میڈیا جو بتا رہا ہے تو بس سونے پہ سہاگا ہے۔ اس نے اس سے باتیں کی، اس نے کہا یہ دیکھو میرا چہرہ، اس نے اپنا نقاب اٹھا کے اس کو دکھایا کہ میں بھی تمہارے جیسا ہی بندہ ہوں، یہ میری چوائس ہے، میرے پہ ظلم نہیں ہے، دس از مائی اون چوائس، دس از مائی ڈریس، میں یہ پہنوں گی، مجھے اچھا لگتا ہے، مجھے پروٹیکشن ہے۔ تو پھر اس کے بعد کرتے کرتے اس نے معافیاں مانگی اور اس نے کہا چلو میری مسجد آؤ، اور وہ کہہ رہی تھی دعا کرو کہ اب مسلمان ہو جائے، کہ وہ جب آئے گی تو ظاہر ہے اس کو حقیقت حال پتہ چلے گی۔ تو ادفع باللتی ہی احسن، جب نہیں کچھ سمجھ آ رہا اس کا کچھ تو آپ اچھی طرح سے جواب دے دیں۔
تاکہ اللہ تعالیٰ آسانی کر دے. تو بات یہ ہے کہ دشمن کو ختم کرنا تو بڑی بات نہیں ہوتا, دشمن کی دشمنی کو ختم کرنا بڑی بات ہوتی ہے. کہ کاش ہم کو یہ حکمت پتہ چل جائے کہ دشمن تو ہمارا دوست بن جائے نا, اس کے اندر کی دل کی دشمنی ختم ہو جائے تو کتنے مزے کی بات ہوگی, بھائی ہمارے ساتھی بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بتایا, خالد بن ولید نے کتنے لوگوں کو مارا تھا, ہند نے حضرت حمزہ کا کلیجہ جب وایا تھا, پر اب کتنے بڑے ظلم تھے, معاف کر دیا نا. ادفع باللتی ہی احسن, اچھائی کے ساتھ برائی کو دور کریں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ یہ دعا بھی مانگا کریں, جب شیطانی وسوسے آئیں, خیال آئیں تو یہ دعا مانگنی چاہیے, ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ لوگ اپنی کرنی سے باز نہ آئیں گے, یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے گا تو کہنے لگے گا, اے میرے رب مجھے اس دنیا میں واپس بھیج دے جہاں جس کو میں چھوڑ کر آیا ہوں, امید ہے کہ اب میں نیک عمل کروں گا. ہرگز نہیں, یہ تو بس ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے. اب ان سب مرنے والوں کے پیچھے ایک برزخ حائل ہے دوسری زندگی کے دن تک. بس یہ بات یاد رکھنے کی, اس میں کافی سارے سبق ہیں. اب میں آپ کو بہت سارے سبق تو نہیں بتا سکتی, لیکن ایک بات یہ ہے کہ جب ہماری زندگی میں خدا نخواستہ کوئی مصیبت آتی ہے تو ہم کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو ہٹا دے, میں نیک عمل کرنے لگ جاؤں گی, میں یہ کروں گی, میں وہ کروں گی, اور جیسے ہی وہ ہٹتا ہے تو پھر ہم واپس اسی اسکوئر ون, یہ والا اسکوئر ون نہیں دوسرا والا, ایک دم مال کی طرف دھیان جاتا ہے. تو یہ ہے کہ میں نے کبھی بھی نہیں, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں, کافر جو ہے وہ جھوٹ بول رہے ہیں, مومن سچ بولتا ہے, آپ جب کہیں تو اس کو پورا بھی کریں. دوسری بات یہ کہ جب کوئی مر جاتا ہے تو پیچھے کا دروازہ بند ہو جاتا ہے, اب واپس نہیں آئے گا, آپ کی جمعرات کے اوپر نہیں آئے گا کہ آپ جمعرات کو وہی کھانے پکائیں جو اس کو پسند تھے, حلوہ پسند تھا جی, آلو گوشت پسند تھا جی, گوبھی گوشت پسند تھا, یہ پکا کے رکھتے ہیں کیونکہ وہ آتی ہیں, کہتے ہیں آتی ہیں, خوشبو آتی ہے ان کی, پھر کہ کھاتی تو نہیں ہے نا, نہ خاص ان کی حاجت, ان کی ضرورت سب فرق ہو گئی اور وہ چلی گئی, وہ پلٹ کے نہیں آ سکتی, بردہ حائل ہو جاتا ہے, روح واپس نہیں آ سکتی. تو اب کب تک؟ دوسری زندگی کے دن تک. پھر جو ہی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں سور پھونک دیا جائے گا ان کے درمیان, پھر کوئی رشتہ نہ رہے گا اور نہ وہ ایک دوسرے کو پوچھیں گے. تو عقل مندی کیا ہے؟ اسی دنیا میں اپنے لیے کچھ کر لیں, بی اے لٹل سیلفش فار یور سیلف ایز ویل, دوسروں کے کام کرتے کرتے کچھ اپنے لیے بھی کر لیں. تو اس وقت اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جن کے پلڑے بھاری ہوں گے وہی فلاح پائیں گے. کیا کیا چیزیں بھاری کرتے ہیں پلڑوں کو؟ سب سے زیادہ بھاری چیز کیا ہے؟ کلمہ طیبہ, کلمہ شہادہ جو آپ پڑھتے ہیں. کتنی نمازیں پڑھتے ہیں, کتنی رکعتیں پڑھتے ہیں, دو دو رکعتوں کے بعد آپ اشہد اللہ الہ الا اللہ پڑھتے ہیں. کبھی سوچ کے پڑھ لیا کریں کہ یہ سب سے بھاری کلمہ میں پڑھ رہی ہوں جو میرے نامۂ اعمال میں جائے گا, میری تو عیش ہو جائے گی. اللہ دبا دبا کے پڑھا کریں. وہ جو میں کہتی ہوں نا, میں کہتی ہوں اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ وحدہ وحدہ, بچے کہتے چلے امی شروع ہو گئی ہیں کہ ہاں اتنا زور لگانا چاہیے کہ ہاں اللہ تو واحد ہے, تو ایک ہی ہے, کہ میں مجھے پتہ ہے, اتنا ہی پیار سے بولا کریں اور اتنے یقین کے ساتھ, اتنے کنوکشن کے ساتھ بولا کریں کہ دوسرے کا بھی دل ہل جائے. تو وہ چیزیں جو پلڑے میں بھاری ہیں وہ اکٹھی کرنے شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس وقت جس کے پلڑے بھاری ہوں گے وہی فلاح پائیں گے, اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے وہی لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈال لیا, وہ جہنم میں ہمیشہ رہیں گے. وہاں کیا ہوگا؟ ان کے چہروں کی کھال, تلفح وجوہہم النار وہم فیہا کالحون. استغفر اللہ العظیم, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم انی اعوذ بک من عذابک, استغفر اللہ, اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک. یہ دعا پڑھا کریں, بہت پیاری ہے. اللہ میں تیری رضا کی پناہ چاہتی ہوں تیری ناراضگی سے, کہ میں اس سائے میں آ جاتی ہوں, کہ وہاں جہنمیوں کے ساتھ کیا ہوگا, آگ ان کے چہروں کی کھال چاٹ جائے گی اور ان کے جبڑے باہر نکل آئیں گے. آپ کو پتہ ہے کہ جب کھال کھائی جاتی ہے نا تو پھر ایسے لگتا ہے جیسے بندہ اسمائل کر رہا ہے, جیسے مسکرا رہا ہے. کبھی بکرے کو وہ جلاتے ہیں نا, اس کی عجیب سے جبڑے نکلے ہوتے ہیں اور خوفناک انسان کی شکل لگ رہی ہوتی ہے. تو بہت ہی, کیونکہ میری پیاری بہنوں چہرہ ہماری سب سے پیاری چیز ہوتا ہے, ہم اس کو سنبھال سنبھال کے رکھتے ہیں, سب سے زیادہ کیئر اس کی کرتے ہیں. جسم کی کسی اور حصے کی اتنی کیئر نہیں کرتے جتنے اپنے چہرے کی کرتے. تو اگر دنیا میں اتنی کیئر کرنی ہے تو آخرت کے لیے نہیں کرنی, تو اس انجام سے بچنے کی تیاری کرنی چاہیے نا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیا تم وہی لوگ نہیں ہو کہ میری آیات تمہیں سنائی جاتی تھی اور تم ان کو جھٹلاتے تھے؟ وہ کہیں گے اے ہمارے رب, ہماری بدبختی ہم پر چھا گئی, ہم واقعی گمراہ تھے, اے پروردگار ہم کو یہاں سے نکال دے, پھر ہم ایسا قصور کریں تو ظالم ہوں گے. اللہ تعالیٰ جواب دیں گے دور ہو جاؤ. یہ جو ہے نا ورڈ اخصاؤ, دور ہٹ جاؤ, جیسے جانور کو کوئی کہتا ہے شی
جیسے نہیں کہتے ہٹ جاؤ یہاں سے, دور رہو میرے سامنے سے, پرے رہو اور اسی میں, اور پڑے رہو اسی میں اور مجھ سے بات تک نہ کرو. یعنی دنیا میں اپنے آپ کو انٹیلیجنٹ اور کانفیڈنٹ کہنے والے اس وقت کہیں گے ہم بہت ہی بدبخت ہیں, اور دنیا میں قرآن اور حدیث پر چلنے والوں کو کریزی اور مس گائیڈڈ کہنے والے اپنے آپ کو خود مس گائیڈڈ کہیں گے, اپنے آپ کو کریزی کہیں گے. پر کوئی اس دنیا میں, سب کچھ ریگریٹ نے کب کام آنا ہے اس دنیا میں, توبہ نے کب کام آنا ہے اس دنیا میں, اس کے بعد نہیں. چاہے قبر میں ہزاروں سال آپ لیٹی رہیں, اب کہیں اب میں تسبیح کرتی ہوں, سبحان اللہ, کوئی فائدہ نہیں. فائدہ یہاں پر ہے, ایک دفعہ کہہ دیں گی تو وہ فائدہ دے دے گا بجائے اس کے کہ ہزار سال قبر میں جو ملیں گے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ تم وہی لوگ ہو جو تو ہو کہ میرے کچھ بندے جب کہتے تھے کہ اے ہمارے پروردگار ہمیں ایمان لائے, ہمیں معاف کر دے, ہم پر رحم کر, تو سب رحیموں سے اچھا رحیم ہے, تو تم ان کا مذاق بنا لیا کرتے تھے. یہاں تک کہ ان کی ضد نے لوگوں کی ضد نے تمہیں یہ بھی بھلا دیا کہ میں بھی ہوں. یعنی کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی ضد میں, یہ عورت کہتی ہے نا, یہ ہماری رشتہ دار یہ کہتی ہے ہم نہیں مانیں گے, یہ ایکسٹریمسٹ ہیں, یہ دین میں بہت ہی زیادہ اسٹرکٹ ہو گئی ہیں, اور یہ جو کام کرتے ہیں ہم نہیں کر, یہ کر رہی ہیں نا میں نہیں کروں گی. کیوں نہیں کریں گی؟ آپ ان کی ضد میں اللہ کو ڈینائی کر رہے ہو. چھوڑ دو اس کو, کسی اور کو لے لو, اس عورت کو چھوڑ دو جس پہ آپ کا دل نہیں آتا, جس سے آپ کو چڑ ہے, جس کے آپ کا دل اس سے نہیں جڑتا, کسی اور کی تو سن لو نا. ایسا نہ ہو کہ اس کی ضد میں آپ قرآن کو ٹچ ہی نہ کریں اور آپ اس کے حکم ہی نہ سنیں اور ساری زندگی آپ یہ کہتے رہیں کہ ان لوگوں کی اپنی بنائی ہوئی تفسیریں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ کہتے کہتے تم یہ بھی بھول گئے کہ میں بھی کوئی ہوں, اور تم ان پر ہنستے رہے. کبھی کہہ دیتے ہیں ننجا, کبھی کہہ دیتے ہیں پینگوئن, اللہ سے نہیں ڈرتے. اور یہاں پر اگر جو اللہ سے ڈرتے ہیں ان کو مسکین سمجھتے ہیں, تو ہاں ہمارے پیغمبر نے سکھایا ہے, اللہم احینی مسکینہ وامتنی مسکینہ واشرنی فی زمرت المساکین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ دعا سکھائی ہے. میں نے استاذہ سکھا, میں نے کہا استاذہ مسکین ہونے کو تو کسی کا بھی دل نہیں چاہتا. یعنی نہیں دل چاہتا کہ ہم مسکین ہوں, ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم کانفیڈنٹ. انہوں نے کہا یہ وہ مسکین تھوڑی ہے جو ہم مسکین سمجھتے ہیں کہ پیسے کا مسکین ہو اور یل کرے, وہ نہیں, عاجزی کی بات ہے. اللہ مجھے عاجز رکھنا, دل کا عاجز, دل کا نرم سافٹ جھکا ہوا, یہ ہے. اللہم احینی مسکینہ, اللہ مجھے زندہ رکھنا لیکن میرا دل عاجز ہو تیرے آگے, ویسی حالت ہو میں. تو یہ اس کے لیے دعا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور تم ان پر ہنستے رہے, آج ان کے اس صبر کے بدلے میں یہ پھل دیا گیا ہے کہ وہی کامیاب ہیں. دنیا میں تمہاری باتیں سنی انہوں نے اور ٹھٹے سہے تمہارے, اور آج وہ اونچے چلے جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا بتاؤ زمین میں تم کتنے سال رہے, وہ کہیں گے ایک دن یا دن کا کچھ حصہ, ہم وہاں ٹھہرے رہے ہیں. شمار کرنے والوں سے پوچھ لیجئے, ارشاد ہوگا تھوڑی ہی دیر ٹھہرے ہو نا. سچ ہی تو کہا تھا اللہ تعالیٰ نے, یہی تو کہا تھا, یہ سوچو کہ تھوڑی دیر ٹھہرے ہو. ادھر جا کے اب جو کہہ رہے ہو ایک دن ٹھہرے ہیں یا تھوڑا سا دن کا حصہ, تو اللہ تعالیٰ کہیں گے ہاں صحیح بات ہے, ایسے ہی ٹھہرے تھے. کاش تم نے یہ اس وقت جانا ہوتا. یہ ان لوگوں کے لیے, میری پیاری بہن ہم زندہ ہیں, ابھی ہیں ہم اس دنیا میں. سمجھ لیں کہ آپ کی زندگی اتنی سی ہے, بس تھوڑی سی زندگی ہے, جیسے ہی مریں گے سمجھیں گے بس دن کا کچھ حصہ گزار کر آئیں. تو یہ دن کے کچھ اس حصے کے لیے اللہ کو نہ اگنور کریں, دین کو نہ اگنور کریں. وہ کہتے ہیں نا ڈونٹ بی اے فول, کہ نہ بے وقوفی نہیں کرنی, یہ وہ جہالت نہیں کرنی کہ ہم اس تھوڑی سی زندگی کے لیے اپنی ہمیشہ کی زندگی کو برباد کر دیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کاش تم نے یہ اس وقت جانا ہوتا. تم نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ ہم نے تمہیں فضول میں ہی پیدا کیا ہے اور تمہیں ہماری طرف کبھی پلٹ کر ہی نہیں آنا. بس بالا تر ہے, بلند اور بالا تر ہے بادشاہ حقیقی, کوئی الہ اس کے سوا نہیں ہے, مالک ہے عرش بزرگ کا, اور جو کوئی اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود پکارے گا جس کے لیے اس کے پاس کوئی دلیل نہیں, تو اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے. ایسے کافر کبھی فلا نہیں پاتے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قُل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین, کیا میرے رب درگزر فرما اور رحم کر, اور تو سب رحیموں سے اچھا رحیم ہے. اب سورہ نور آ رہی ہے. سورہ نور کے پڑھنے سے پہلے کچھ چیزیں ہم اپنے دماغوں میں جما لیں تاکہ ہم کو یہ بات سمجھ آ جائے کہ میڈیا ہمارے دماغوں میں کس چیز کو فکس کر رہا ہے, کس چیز کو جما رہا ہے, اور حقیقت کیا ہے.
اور اس کے لیے صاف دل و دماغ ہونا بہت ضروری ہے۔ جب آپ اللہ تعالیٰ کی آیات پڑھیں پورے تسلی کے ساتھ اور پورے کھلے دل کے ساتھ پڑھیں۔ اس وقت چونکہ یہاں پر زنا کی سزا کی بات آئے گی اور اس میں کوڑے پڑنے ہیں لڑکی کو بھی اور لڑکے کو بھی جو یہ کام کریں گے، تو دل میں آتا ہے اوہ یہ تو باربیرک قسم کی سزا ہے، کیونکہ یہ تو ہاتھ کاٹنے کو، کیپیٹل پنشمنٹ کو یا کوڑے مارنے کو سب کو ایسے ہی کہتے ہیں، یہ سزا ایسی ہے جو کہ بہت ہی سخت ہے۔ تو اب یہ دیکھ لیں کہ دنیا کے بیچ میں اس وقت دو طرح کی قومیں ہیں، ایک سویلائزڈ قوم بقول ان کے سویلائزڈ اور ایک انسویلائزڈ، یہ ٹرمز یوز ہوتی ہیں نا، اور ایک ہے بیکورڈ قوم اور ایک ہے ماڈرن قوم۔ ٹھیک ہے، تو ہم صرف اتنا سا دیکھ لیں کہ ماڈرن قوم آپ کو ایک جو وہ جیسے پکچر کیا پیش کرتی ہے، اگر اس نے کسی بھی عورت کو خوشحال دکھانا ہوتا ہے، کامیاب دکھانا ہوتا ہے، خوبصورت دکھانا ہوتا ہے، فیمس دکھانا ہوتا ہے، بے پردہ عورت دکھائی جاتی ہے، بے پردہ عورت دکھائی جاتی ہے اور اس کو اچھی طرح سے پروموٹ کیا، یہ ہے تمہارا اسٹینڈرڈ، اگر تم ایسی ہو جاؤ گی تو ہی تم کامیاب ہو سکو گی، اور اگر انہوں نے بدحال دکھانی ہوتی ہے، ظلم کی ماری ہوئی دکھانی ہوتی ہے تو برقعے والی عورت۔ آپ کسی بھی دیکھیں، یہ آپ کے اپنے ملکوں میں سے چن چن کے گاؤں میں سے جو عورتیں کامیاب ہیں آپ کے ملک میں، جو حجاب کرتی ہیں، جو کانفیڈنٹ ہیں، جو بولنا جانتی ہیں، جن کو انگلش آتی ہے، ان کو تو کبھی بھی نہیں دکھاتے کامیاب عورت کے طور پر، وہ بے بسی ہی دکھاتے ہیں ان ملکوں کی لا کے کہ یہ ہے اگر تم دین کو کرو گی۔ یعنی دو اسٹینڈرڈ دیتے ہیں، یا تو تم کامیاب ہو سکتے ہو اور یا اسلام کو لے سکتے ہو، دونوں چیزیں اکٹھی نہیں بتاتے، کہتے اسلام علیحدہ ہے، جو پریکٹیکل اسلام ہے دیٹ از اے ڈفرنٹ اسٹوری، اور اگر تم نے سویلائزڈ ہونا ہے یا کامیاب ہونا ہے تو وہ علیحدہ اسٹوری ہے، ان دونوں چیزوں کو اکٹھا نہیں کرتے۔ تو چلیں اب یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ جو بڑی عزت والی قومیں ہیں، جو اس وقت رول ماڈلز بنے ہوئے ہیں، ان کا کیا حال ہے، ان قوموں کو لے آئیں چلیں، ان کے پاس یہ دین نہیں ہے، یہ ایمان نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بیکورڈ ہیں یا ہم ڈاؤن ٹراڈن ہیں، ہم نیچے گئے ہوئے ہیں، ان کا حال یہ ہے کہ ان کی زندگی، ان کے اب تو منٹس کا کیا سیکنڈس کا حساب کر رہے ہیں کہ جس میں عورتوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، جابس کے اوپر عورتوں کے اوپر زیادتی ہو رہی ہے، خاوند مار رہے ہیں، بچے مار رہے ہیں، ایک ہی آدمی کتنی عورتوں کے ساتھ زیادتی کرتا ہے، کتنی جگہ پر پتہ چلا ہے کہ بیسمنٹ میں بند کر کے اپنی بیٹی کو استعمال کرتا رہا۔ نعوذ باللہ، دیر آر سو مینی اسٹوریز، فلتھی اور اتنا گند اور گاربیج انہوں نے سنبھالا ہوا ہے۔ اگر یہ سزائیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دی تھی، اس کی وجہ سے وہ ملک جو ان سزاؤں کو پریکٹس کرتے ہیں ادھر بچ جاتے ہیں فحاشی سے، زیادتی سے۔ وہ عورت جو ادھر بہت مار کھا رہی ہے عورت، ادھر تو ایک عورت، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ آج یہ لڑکا میرے ساتھ ہے تو کل کسی اور کے پاس چلا جائے گا، اس کو پتہ ہوتا ہے، بیوی کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے ہسبینڈ کی ضرور بالضرور دو چار اور سہیلیاں ہوں گی، ہم تو کتنے سیف ہیں الحمدللہ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو دین ایمان دیا ہوا ہے اس کی وجہ سے شوہر اپنی جگہ پہ ڈرتا ہے، بیوی اپنی جگہ پر ڈرتی ہے اور اپنی اپنی جگہ پر قائم رہتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہماری حیثیت کیا ہے۔ ان کے پاس لٹریسی ریٹ زیادہ ہے، ان کی گاڑیاں اچھی چلتی ہیں، ان کی بلڈنگز اچھی ہیں، ان کی سیفٹی کا سسٹم بہت اچھا ہے، ان کا معاشرہ بہت ترقی کر ہے، سب کچھ کرنے کے باوجود بے چین ہے، ان کو حسرت لگتی ہے۔ دے یوز ٹو ہیو آئی مین دے ور امیوز، جب اس کے ہم ڈینمارک میں رہتے تھے تو وہ اتنی حیران ہوتی تھی، ہاؤ کم یو کین لیو ود دا سیم مین فار سچ اے لانگ ٹائم، یہاں یہ مسلمان عورتیں رہتی کیسی ہیں اتنی لمبی لمبی، ہم تو برداشت نہیں کر سکتے، ایک سال گزرتا ہے، اچھا بغیر شادی کے رہتی تھی، جیسے ہی شادی کرتی تھی دوسرے دن طلاق، کیونکہ وہ کمٹمنٹ سی ان کو لگتی تھی نا، نہیں نہیں ہم ایسا نہیں، جب تک وہ بغیر شادی کے ہے تو وہ میری گرل فرینڈ ہے تو میں اس کو برداشت کر سکتا ہوں، لیکن جب وہ میری ذمہ داری بنے گی تو مجھے زہر سے بھی بری لگنے لگ جائے گی۔ تو ان کا تو معاشرہ ٹوٹ پھوٹ گیا نا، چاہے آپ کو ساری پکچر تو ایسے نظر آتی ہے کہ یہ تو بیسٹ، ان کو تو رول ماڈل بنانا چاہیے، جی دیکھیں ان کا نظام کیسے چلتا ہے، عورت کو جسٹس ملتی ہے، اس کو جسٹس ملتی ہے، اس کو سامنے سے، اور اندر خانے کیا ہو رہا ہے، دیکھیں کہ کیسے ان کے بچے اٹھ اٹھ کے مار رہے ہیں، اپنی ماؤں کو مارتے ہیں، اپنے اسکول میٹس کو مارتے ہیں، آدمی کیا کر رہے ہیں، عورتیں کیا کر رہے ہیں، بوڑھے کیا کر رہے ہیں، ہو ہمارے ملکوں میں بھی رہا ہے، لیکن ان کا ریشو بہت زیادہ ہے جو اس بات کے دعوے دار ہیں کہ اسلام کو نہ لاؤ، شریعت کو نہ لاؤ، انہوں نے تو اسلام کو نافذ ہی نہیں کیا، اب تو عرب کے بیچ میں بھی یہ اپنی اس چیز کو لے کر جا رہے ہیں، جہاں پر ایک ملک رہ گیا تھا جہاں پر یہ سزائیں تھیں، جس کی وجہ سے دکانیں کھلی چھوڑ کے وہ چلے جاتے، سونے کی دکان یقین کریں،
سونے کی دکانیں کھلی چھوڑ کے نماز کے لیے حرم میں چلے جاتے ہیں، ان کو نہیں فکر ہوتی. اب جب آپ یہ سزائیں کہہ رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی دے آر چینجنگ دا سلیبس ان دا اسکولس. اپنے سینٹ میں بھی وہ یہ گفتگو کر رہے ہیں کہ ہم نے عرب کا کریکولم چینج کر دیا ہے، ہم کر رہے ہیں، ڈونٹ وری. جی بالکل، دے آر تھنک. اور اس رپورٹ آئی تھی کہ سب سے پہلا ریپر آیا ہے اور وہ گانے گا رہا ہے، اور ایک طرف عورتیں بیٹھی ہیں اور ایک طرف مرد، اور یہ کتنے سالوں کے بعد ہوا ہے کہ عرب کے بیچ میں اس طرح کا کانسرٹ ہو رہا ہے. اور اس نے ہاتھ لگا کے جو بیریکیڈز لگائی تھی عورتوں اور مردوں کے درمیان، کہتا ہے بس یہ فرق رہ گیا ہے، اب اگلی سٹیپ کیا ہوگا، اس کو بھی ہٹا دیں گے نا اور عورتوں مردوں کو اکٹھا لے آئیں گے. تو بات ساری ہے کہ وہ جو گند کر رہے ہیں اور جس کانسیکوینس کو بھگت رہے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی وہ کریں. اور ہم اتنے جھلے اور اتنے بے وقوف اور اتنے کمزور ہیں کہ ہم کہہ رہے ہیں ہاں جی تم ہی کامیاب ہو. نہیں، وہ کامیاب نہیں ہیں، ہم کامیاب ہیں جن کے پاس اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ ذرائع ہی روک دیے ہیں، جن کی وجہ سے کوئی بھی سیکشوئل اسالٹ ہو سکتی ہے، جو بھی کوئی، کیونکہ سزائیں رکھی ہوئی ہیں، سزا کی وجہ سے انسان بچ جاتا ہے. اگر آپ ذرا سا گوگل سرچ کریں گی نا اور ان میں دیکھیں گی کہ ان کے یہاں پر ریپ کا جو ریشو ہے وہ پر منٹ کیا ہے، تو حیران رہ جائے انسان. اور کس ایج کا یہ بھی دیکھیں نا، اب تو ایج چھوٹی سی چھوٹی بچیوں کی طرف جا رہے ہیں نا، ایسا تو نہیں کہ بڑی عورتوں کی طرف جاتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف کرے. اسلام کا کیا مزاج ہے؟ اسلام کہتا ہے پریونشن از بیٹر دین کیور. پہلے ہی ایسی سزا دے دو، ایسی وہ رکھ دو رکاوٹ کہ یہ وہ کام ہی نہ کریں. تو یہ کہتے ہیں کہ بیمار کو مرنے کے قریب جانے دو، پھر ہم اس کی علاج کریں گے. ہم کہتے ہیں بیمار ہی نہ ہونے دو. اور اسلام نے کیا کیا؟ اسلام نے ہر اس چیز کو آسان رکھا جس کی وجہ سے زنا سے دور رہ سکے. طلاق کو آسان کر دیا. کیوں؟ کیونکہ اگر اس کا کسی اور کے اوپر دل ہے، اس کو چھوڑ دو اور عزت والی زندگی جاؤ اگر کسی اور کے ساتھ جانا چاہتے ہو. نکاح کو آسان کر دیا تاکہ یہ نہ ہو کہ چھپے ملتے رہیں اور ان کا برائی ہو جائے. نہیں، نکاح کر دو آسان آسان. موسیقی کو، شراب کو، مرد اور عورت کے اکٹھے بیٹھنے کو، حجاب کو، ساری چیزیں نافذ کر دی. موسیقی شراب نہیں ہوگی، کیونکہ یہ دو چیزیں گند کو اور ہیجان کو لے کر آتی ہیں. تو یہ ضرور سوچ لیں کہ اس وقت کا سب سے بڑا فتنہ بے حیائی ہے اور فحاشی ہے. ہم اپنے بچوں کی، اب تو لڑکیوں، کیا لڑکوں کی حفاظت مشکل ہو گئی ہے کہ لڑکوں کو کیسے سنبھال کر رکھیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو دین ہم کو دیا ہے، اسلام کے قوانین کو اگنور کر کے ہم کبھی بھی عورت کو، کیا کسی بچے کو، کسی آدمی کو بھی عزت نہیں دلا سکتے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس صورت میں بہت ساری ایسی باتیں کی ہیں جس کی وجہ سے ہم ان کانسیکوینس سے بچ سکتے ہیں جو ان کے معاشرے میں بہت زیادہ عام ہو گیا ہے. اور بے حیائی ہر چیز میں آ گئی ہے، لفظوں میں آ گئی ہے، کپڑوں میں آ گئی ہے، ایکشنز میں آ گئی ہے. اور وہ کیسے آ گئی ہے؟ میڈیا کے تھرو. سورہ نور، نور کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ روشنی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ انزلناها وفرضناها وانزلنا فیها آیات بینات لعلکم تذکرون. یہ ایک سورت ہے جس کو ہم نے نازل کیا. اب آپ دیکھ لیں، آنکھیں کھول کے پڑھیں، یہ کس نے کون بھیج رہا ہے؟ کوئی بندہ نہیں کہہ رہا، اللہ نے کہا ہے ہم نے بھیجی ہیں نا، اور ہم نے نازل کی اور اسے ہم نے فرض کیا ہے. دیر از نو چوائس. یو کی ناٹ سے یو نو واٹ، میں نمازیں پڑھ لوں گی لیکن میں حجاب نہیں کر سکتی. تو اس کو ہم نے فرض کیا اور اس میں ہم نے صاف صاف ہدایات نازل کر دی ہیں. شاید کہ تم سبق لو، زانیہ عورت اور زانی مرد دونوں، ایک دونوں میں سے ہر ایک کو 100 100 کوڑے مارو. یہ کون ہے؟ ان میرڈ. اگر کریں، اگر میرڈ کریں گے تو رجم ہوگا، اگر پکڑے گئے تو. تو ان میرڈ ہوئیں گی زانیہ عورت اور زانی مرد، تو ان کو 100 100 کوڑے رکھیں گے. اور ان پر ترس کھانے کا جذبہ، اللہ کے دین کے معاملے میں تم کو دامنگیر نہ ہو کے بیٹھ کے کو ہائے بڑا زور کا درد ہوا لڑکی کو. نو، پتا ہونا چاہیے اور کیا ہو. اور اگر تم اللہ اور روزے آخرت پر ایمان رکھتے ہو اور ان کو سزا دیتے وقت اہل ایمان کا ایک گروہ موجود ہو، عبرت کے طور پر، اشتہار کے طور پر نہیں، ٹی وی والوں کو بلا لو، سب کے سامنے نہیں، ایک چھوٹا سا گروہ ہو جو باہر جا کے بتائے سزا بڑی سخت ہے، ڈونٹ ڈو دس، وی ہیو سین اٹ. اور یہ نہیں کہ باہر جا کے بتائے کہ لڑکی کا کیا نام تھا اور لڑکے کا کیا نام تھا. اس وقت تو اشتہار چل رہے ہیں خبروں میں عام، اور بیچارہ بیچارہ کر کے جو زنا کر لیتا ہے اس کو بیچارہ کہتے ہیں. اللہ اکبر والی اللہ الحمد، الٹا ہی حساب چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان کو مار بھی پٹ رہی ہو نا تو تمہارے دل میں کوئی نرم گوشہ نہ ہو. اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس کے بعد یہ بھی بچ جائیں گے اور بہت سارے اور بھی بچ جائیں گے. جلے شام سے چند
پھر اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ ابھی اس وقت دیکھیں نا وہ کیا کرتے ہیں, گناہ کی سزا بتائی. وہ اللہ اکبر اللہ اکبر, کہ گناہ کی سزا بتانے کی بجائے گناہ کو اٹریکٹیو بنا دیتے ہیں. ڈرامے, فلمیں, آپ دیکھیں کون سی چیزیں ہیجان پیدا کر رہی ہیں, کون سی چیزیں اندر کے دل کے اندر بے چینیاں پیدا کر رہی ہیں کہ بندے اپنی بیویوں کے اوپر تسلی نہیں کرتے اور بھاگ بھاگ کے باہر جاتے ہیں. وہ کیا چیز ہے اندر, کیا گند ہے؟ وہ یہی چیزیں جو دکھاتے ہیں کہ ڈراموں میں اور فلموں میں اور ناولز میں. تو روز وہ ہے نا سونی مہیوال, بیچارے بیچارے بھاگ گئے ہیں, وہ بیچارے نہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نافرمانی انہوں نے کی تھی اس لیے ان کو بیچارے نہیں کہہ سکتے. جب کوڑے لگیں گے تو ہی جو ہے نا پتہ چلے گا کہ کیا اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی. پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں زانی نہیں نکاح کرے گا, الزانی لا ینکیو الا زانیہ تن او مشرکہ, زانی نہ نکاح کرے مگر زانیہ کے ساتھ یا مشرکہ کے ساتھ, اور زانیہ کے ساتھ نہ نکاح کرے مگر زانی یا مشرک. یہ حرام کر دیا گیا ہے اہل ایمان پر, یہ حکم نہیں لگایا جا رہا بلکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ کامن گراؤنڈ پہ ہی ایک زانی جو ہوتا ہے اس کو ایسی عورت اچھی لگے گی جو باہر جائے گی اور ایسی محفلوں میں جائے گی اور اس کو بھی جانے دے گی. ان کے کامن گراؤنڈز ایک ہوتے ہیں, ان کے کامن گراؤنڈز ایک ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اس کو پسند کرتے ہیں کہ میں اس عورت سے شادی کروں. یہ پارٹی پسند کرنے والی عورت ہے, یہ کلب جانے والی عورت ہے, یہ گھر میں میں پارٹی کروں گا تو کچھ نہیں کہے گی, اس سے میں شادی کرتا ہوں جس سے کوئی مجھے سوئی نہ چبھے. اور جو مومن ہے وہ کیا کہے گا, نہیں مجھے پاک باز عورت چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مومن کو نہیں چاہیے کہ ایسی عورت سے شادی کرے. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پاک دامن عورتوں پر تہمت لگائیں پھر چار گواہ لے کر نہ آئیں تو ان کو 80 کوڑے مارو اور ان کی شہادت کبھی قبول نہ کرو, وہ خود بھی فاسق ہیں سوائے ان لوگوں کے جو اس حرکت کے بعد تائب ہو جائیں اور اصلاح کر لیں تو اللہ ضرور ان کے لیے غفور الرحیم ہے. چار گواہ کی شرط رکھ دی اللہ تعالیٰ نے کہ اگر کسی عورت اور مرد کو زنا کرتے ہوئے دیکھو تو چار. ایسے میری پیاری بہنوں کبھی ہو سکتا ہے؟ اگر ایسے کبھی ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. کوئی کھڑا ہو کے نہیں دیکھ رہا ہوتا, چار بندے اکٹھے ہی نہیں ہوتے. اس لیے رجم کی نوبت ہی نہیں آتی. رجم کی نوبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی تب آئی تھی جب کسی نے آ کے ایڈمٹ کیا. ایک بندہ بھی اگر کھڑا ہو کے کہہ دے گا کہ اس عورت کو میں نے زنا کرتے دیکھا ہے تو اس کو 80 کوڑے پڑیں گے. کیوں؟ چاہے وہ سچائی کیوں نہ ہو, سچائی کیوں نہ ہو, اس کو 80 کوڑے پڑیں. کیونکہ تین اور باقی بندے کیوں نہیں لے کر آئے؟ تم بولو گے تو یہ فحاشی پھیلے گی. اس کو توبہ کا موقع دے دو, ہو سکتا ہے وہ توبہ کر لے اور یہ دب جائے. اب دیکھیں جب تک, اب پاکستان میں ایسے ہوتا تھا کہ, اب مجھے پتہ نہیں ہے لیکن جیسے بہت کھلے ہو گئے کہ اگر ہوٹل بھی ہوتے تھے نا روزوں کے زمانے میں تو ہوٹل کے اوپر بھی وہ پردے ڈال دیتے تھے. رمضان آ گیا ہے اب نہیں, یہ نہیں کہ کھلے عام کوئی کھا رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ہم تو روزے رکھتے ہی کوئی نہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ بے شرمی آ جاتی ہے. ایک کھلا ہوتا ہے تو دوسرا کھل جاتا ہے, دوسرا تو تیسرا شیئر ہو جاتا ہے. تو بے حیائی اور بے شرمی بھی ایسے ہی ہوتی ہے کہ اگر ایک بندہ منہ کھولے اس کے اوپر تو 10 بندے اس کو کرنے پر راضی ہو جاتے ہیں. تو اس سب چیزوں کے اوپر اللہ تعالیٰ پردہ ڈالتا ہے اور توبہ کا موقع دیتا ہے اور لوگوں کو, تاکہ یہ پردے کے پیچھے ہو جائے 10 بندے نہ دیکھیں اور نہ کھلیں. آج ہر لڑکی ایسا ہو گیا, اتنے زیادہ افیئرس ہیں, شادی شدہ لوگوں کے افیئرس ہیں, اتنا دکھ ہوتا ہے. لیکن یہ اس وجہ سے ہو گیا کہ بے حیائی بہت عام ہو گئی اور ڈرامے اور فلموں پہ کوئی پابندی نہیں, ہر گھر میں لگے ہوئے, بچہ بچہ دیکھ رہا ہے, ہر بندے کی مینٹیلیٹی چینج ہو رہی ہے اور ہر ایک بندے کی شرم کا اور ویلیو کا پردہ گر رہا ہے. اب زبان نہیں نہ رکتی, بندہ کہہ دیتا ہے ہاں اس کا افیئر اس کے ساتھ تھا. اور میں اکثر و بیشتر بتاتی ہوں کہ ڈینمارک میں جب ہم رہتے تھے تو ایک گھر میں ہم گئے, چھوٹی چھوٹی بچیاں گڑیوں کا کھیل کھیل رہی تھیں. اور آپ کو پتہ ہے وہ آپس میں کیا کہہ رہی تھی؟ اس نے اس کو طلاق دے دیا کیونکہ وہ اس کو پسند کرتا ہے. اس طرح کی بات ہے, چھوٹی چھوٹی بچیاں. آپ سوچیں اس بچیوں کو کیسے پتا چلا یہ بات؟ ڈرامے, فلمیں, انڈین موویز اتنی چلتی ہیں گھروں میں اور گندے ناچ ہو رہے ہوتے ہیں اور سب گھوم پھر رہے ہوتے ہیں جیسے ایسے جیسے کچھ ہے ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اس کو 80 کوڑے مارو جو تہمت لگائے کسی پاک دامن عورت کے اوپر. یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے کہ کسی پاک دامن لڑکی کے اوپر کسی کو یہ, اب تو منہ کتنے کھل گئے نا, افیئر چل رہا ہے. جب اگر درے پڑتے تو پتہ چلتا کہ یہ زبان کھولنے کی نہیں ہے. تو اس کو 80 کوڑے مارو, ان کی شہادت کبھی قبول نہ کرو اور کہ وہ فاسق ہیں سوائے ان لوگوں کے جو اس حرکت سے تائب ہو جائیں, توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں تو پھر ان کی لے لینا وہ گواہی.
کہ اللہ ضرور ان کے حق میں غفور الرحیم ہوگا. اور جو لوگ اپنی بیویوں پر الزام لگائیں, یہ کیا ہوتا ہے, یہ اوپر تو حد قذف تھی نا, یعنی جو الزام لگائے کسی پاک دامن لڑکی کے اوپر تو اس کے اوپر قذف لگے گی. اب یہ لیان کا معاملہ آ رہا ہے. لیان کا مطلب ہوتا ہے لعنت کرنا. تو جو لوگ اپنی بیویوں پر الزام لائیں, لیٹس سے کہ ایک آدمی نے اپنی بیوی کو کسی کے ساتھ زنا کرتے نعوذ باللہ دیکھ لیا, اب وہ کہاں سے گواہ لائے, وہ تو سچا ہے, تو اب وہ جو گواہ نہیں بلا سکتا تین اور, تو اس کی جگہ پہ وہ اتنی قسمیں کھائے گا اور بتائے گا کہ میں اگر میں جھوٹا تو اللہ مجھے سزا دے, اور ان کا دنیا میں معاملہ نہیں سیٹ ہوگا, آخرت میں ہوگا. دنیا میں وہ دونوں بچ جائیں گے جو بھی یہ لگا رہا ہے. اب آپ کو پتہ چل گیا, آگے میں پڑھتی ہوں نا. تو جو لوگ اپنی بیویوں پر الزام لگائیں ان کے پاس خود ان کے پاس اپنے سوا کوئی دوسرا گواہ نہ ہو, تو ان میں سے ہر ایک شخص شہادت دے اور یہ کہے کہ چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر گواہی دے کہ وہ اپنے اس الزام میں سچا ہے. جیسے چار گواہ ہونے تھے, اب وہ چار قسمیں کھائے گا اللہ کی قسم, اور پانچویں بار کہے گا کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ اپنے الزام میں جھوٹا ہے. اور عورت سے سزا اس طرح ٹل سکتی ہے کہ وہ چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر, اب وہ بیوی کہے چار دفعہ قسم کھائے اللہ کی اور کہے کہ یہ شخص الزام میں جھوٹا ہے, اور پانچویں مرتبہ کہے کہ اس بندی پر اللہ کا غضب ٹوٹے اگر وہ اپنے الزام میں سچا ہے. اب یہاں دیکھیں, ایسا تو نہیں ہے کہ کلاڑی اٹھائی اور جاؤ اپنی بیوی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دو اور جا کے کر دو آنر کلنگ. اس وقت تو دنیا میں لوگوں نے اسلام کے ساتھ آنر کلنگ کو جوڑ دیا ہے کہ لوگ اپنی بچیوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں, اپنی بیویوں کے ٹکڑے کر دیتے ہیں اور اسلام کے ساتھ جوڑتے ہیں. اسلام کہہ رہا ہے کورٹ میں جاؤ اپنی بیوی کو بھی دیکھ لیا ہے, غیرت بھی ہے بہت زیادہ, کورٹ جاؤ بات کرو, چھوڑ دو اس کو, جانے دو, اب اس کے ساتھ تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا جب لیان ہو جائے گا. تو اب انہوں نے قسمیں کھا لی, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم لوگوں پر اللہ کا فضل اور اس کا رحم نہ ہوتا اور یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ بڑا التفات فرمانے والا ہے اور حکیم ہے, تو بیویوں پر الزام کا معاملہ تمہیں بڑی پیچیدگی میں ڈال دیتا. کہاں سے لاتے تم گواہ, کہاں سے لاتے؟ اللہ تعالیٰ نے یہ آسانی کر دی ہے کہ قسم کھاتے ہو اور پھر اسے چھٹکارا پا لیتے ہو. پھر اب جو آئے گا واقعہ آئے گا, واقعہ عفق. اس میں اس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھیں وہ ان کا واقعہ ہے, اور یہ بہت ہی سبق آموز واقعہ ہے. ہم اس کو واقعہ عفق ایسے کہتے ہیں کہ یعنی گھڑی ہوئی چیز, سچ کو توڑ موڑ کے بتایا گیا ہو اس کو عفق کہتے ہیں. تو اس میں جو منافق تھے مدینے کے, انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر الزام لگایا تھا, اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان میں ہی وہ واقعہ سنتے ہیں کہ وہ کیا کہتی ہیں کہ کیا ہوا تھا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر پر جاتے تھے تو اپنی بیویوں کے نام قرآن نکالتے تھے, اور جس کا نام نکلتا تھا اس کو اپنے ساتھ لے جاتے تھے. چنانچہ ایک غزوے پر میرا نام نکلا, میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل پڑی. یہ واقعہ پردے کی آیتیں اترنے کے بعد کا ہے. میں اپنے ہودج میں بیٹھی رہتی, وہ جو اونٹ کے اوپر رکھا ہوتا ہے وہ کیا اس کو کہتے ہیں, ڈولی سی, اور جب قافلہ کہیں اترتا تو میرا ہودج اتار لیا جاتا اور میں اسی میں بیٹھی رہتی. جب قافلہ کہیں چلتا تو یوں ہی اٹھا لیتے اور اس کو دوبارہ رکھتے تھے. اب کیا ہوا کہ حضرت عائشہ کو واش روم جانے کی حاجت ہوئی, تو انہوں نے ہودج نیچے رکھا, حضرت عائشہ نکل کے چلی گئی. جب وہاں سے واش روم سے واپس آ رہی تھی تو دیکھا کہ ہار کسی سے ادھار لے کر آئی تھی, وہ ہار ہی گلے میں نہیں تھا, تو جلدی جلدی سے اس کو ڈھونڈنے لگی. اب جب یہ ڈھونڈ رہی تھی تو وہ سمجھے جہاں پر ہودج پڑا تھا, کیونکہ آ کے بیٹھ جاتی تھی, اتنی دیر تو کبھی بھی نہیں لگی تھی, تو کیونکہ ہلکی پھلکی تھی اس وقت, اتنی بھاری نہیں تھی, تو انہوں نے سمجھا کہ وہ بیٹھی ہوئی ہیں. انہوں نے اٹھا کے تو اس کو اونٹ کے اوپر رکھا اور قافلہ چل پڑا. جب حضرت عائشہ جب واپس آئیں تو کیا کہتی ہیں کہ میں نے جب آ کے دیکھا تو وہاں پر قافلہ ہی نہیں. اب عقل مند تھی, جیسے ہم اپنے بچوں کو نہیں سمجھا دیتے, اف یو آر لاسٹ اسٹے ان دیٹ سیم پلیس وی آر گوئنگ ٹو کم بیک ٹو یو, ایسے ہوتا ہے نا, ہم بچوں سے کہہ دیتے یہیں رہنا, کھلنا نا, میں آپ ڈھونڈتی ڈھونڈتی پہنچ جاؤں گی. حضرت عائشہ بھی عقل مند تھی, وہیں پر رہیں اور کہتی ہیں کہ میں مجھے پتا تھا کہ جب وہ دیکھیں گے کہ میں نہیں ہوں تو وہ مجھے پلٹ کے لینے کے لیے آئیں گے. وہیں پر لیٹ گئیں چادر لپیٹ کے. اب جب پردے کی آیات آ چکی تھی, اس کے بعد کی بات ہے, تو پیچھے سے حضرت صفوان بن معطل جو تھے وہ تھے جن کو قافلے کے پیچھے ایک بندے کو چھوڑ دیا کرتے تھے کہ اگر قافلہ کوئی چیز گرا آیا ہے تو پیچھے ایک بندہ آتا جائے اور چیزیں اٹھا اٹھا کے لیتا ہے. حضرت صفوان بن معطل نے جب ان کو دیکھا تو بآواز بلند کا, انہوں نے پردے کی آیت سے پہلے حضرت عائشہ کو دیکھا ہوا تھا, انہوں نے دیکھا یہ گٹری سی پڑی اور ان کے چہرے پہ نظر پڑی تو حضرت عائشہ, انہوں نے کہا انا للہ وانا الیہ راجعون, زور سے کہا. حضرت عائشہ نے فوراً اٹھ کے اپنے آپ کو کور کیا اور انہوں نے جھٹ سے اونٹ کو بٹھایا اور اس کے حضرت عائشہ جو ہے اونٹ پر بیٹھ گئی.
اور انہوں نے کوئی کہتی ہیں مجھ سے بات نہیں کی، انہوں نے نکیل پکڑی اس کی اونٹ کی اور چل پڑے۔ اب کیا ہوا کہ دوپہر کے قریب ہم قافلے سے جا ملے، بس اتنی سی بات کا ہلاک ہونے والوں نے بتنگل بنا دیا۔ ان کا سب سے بڑا یعنی عبداللہ بن ابی جو تھا وہ سب سے بڑا منافق تھا، اس نے دیکھ لیا، اس نے تو بڑی بڑی باتیں بنانی شروع کر دی کہ آپ کی نبی کی بیوی جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم وہ کسی آدمی کے ساتھ آئی ہیں، صفان کے ساتھ آئیں۔ مدینے آتے ہی اتفاق کی بات ہوئی کہ کہتی ہیں کہ میں بیمار پڑ گئی، مہینے تک بیماری میں گھر میں رہی، میں نے کچھ نہ سنا کہ باہر کیا ہو رہا ہے، غلغ پاڑا مجھے کچھ نہیں پتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بس مجھے یہ فیل ہوا کہ رسول اللہ علیہ وسلم کی مہر و محبت میں کچھ کمی آئی ہے، کہ بیماری میں عام طور پر جو شفقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے فرمایا کرتے تھے وہ اس بیماری میں میں نے نہیں پائی، اس کا مجھے بڑا رنج تھا، مگر مجھے کچھ وجہ معلوم نہیں تھی۔ بس حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے، سلام کرتے، طبیعت کے بارے میں دریافت فرماتے کہ کیسی ہے اور چلے جاتے۔ سوچیں، ایک ہسبینڈ ہی تھا نا، آج کل کے ہسبینڈ جیسا ہوتا تو کہتے کر کے کیا آئیو، پتہ نہیں ہے تمہیں، ہیں کتنی الزام دیتا، لڑائیاں جھگڑے، یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے، خاموش ہیں اور وقت کا انتظار کریں۔ اب کیا ہوا کہ اس وقت حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ واش روم تو گھروں میں نہیں ہوتے تھے، تو میں بیمار تھی، میں ام مستہ کے ساتھ اپنے واش روم جانے لگی، تو ام مستہ کو ٹھوکر لگی، تو کہتی ہیں مستہ کو برا ہو، تو کہتی ہیں میں نے حیران ہو کے دیکھا کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو بدعا کیوں دیا۔ پھر کہتی ہیں ایک دفعہ پھر ٹھوکر لگی، ان کا کپڑا ان کے پیر کے پیچھے آیا تو انہوں نے کہا کہ مستہ خرابی ہو مستہ کے لیے، تو کہنے لگی میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اپنے بیٹے کے لیے اتنی بری بات کیوں کر رہے ہیں، ایسی باتیں کیوں کہتی ہیں؟ انہوں نے فرمایا بیٹی یہ تو ایک نہایت معمولی بات ہے۔ کہنے لگی کیا تمہیں پتہ نہیں ہے کہ تم لوگ کیا باتیں کر رہے ہیں؟ خیر میں اس کو ڈھونڈتی ہوں کہ ہاں، کہ بھولی بیوی کیا آپ کو معلوم ہے؟ میں نے کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ وہ بھی ان لوگوں میں سے ہے جو آپ کو بدنام کرتے پھر رہے ہیں۔ مجھے سخت حیرت ہوئی کہ میں ان کے سر کو آگے کہ مجھے سارا واقعہ بتائیں، انہوں نے بہتان باز لوگوں کی تمام کارستانیاں مجھے سنائی، میرے تو ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے، رنج و غم کا پہاڑ مجھ پر ٹوٹ پڑا، صدمے میں اور بیمار ہو گئی، بیمار تو پہلے سے تھی، اس خبر نے مجھے نڈھال کر دیا، صرف یہ خیال تھا کہ میں اپنے میکے جا کر اچھی طرح معلوم تو کروں کہ یہ افواہ پھیلی تو پھیلی کیسے، اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے۔ دیکھیے کتنی عقل مند ہیں بیوی بھی، کہ یہ نہیں کہا کہ آپ بڑا بتنگڑ کھڑا کرتے تھے، شور ڈال دیتی، نہیں، خاموشی کے ساتھ میں اپنے امی ابو کے گھر جاتی ہوں اور پتہ کرتی ہوں، اپنے ہسبینڈ سے بھی بات نہیں کرنی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور سلام کی اور دریافت فرمایا کیا حال ہے؟ میں نے کہا اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں اپنے والد کے ہاں ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی، میں یہاں آئی، اپنی والدہ سے پوچھا اماں جان لوگ کیا باتیں بنا رہے ہیں؟ انہوں نے فرمایا بیٹی یہ تو ایک نہایت معمولی بات ہے، تم اپنا دل بھاری نہ کرو، کسی شخص کی اچھی بیوی ہو اور وہ اس کو محبوب بھی ہو اور اس کی سوکھنے بھی ہوں تو ایسی باتیں لوگ تو بناتے ہی ہیں۔ میں نے کہا سبحان اللہ، کیا واقعی لوگ میری نسبت ایسی افواہیں اڑا رہے ہیں؟ اب تو مجھے رنج اور غم نے اس قدر گھیرا کہ بیان سے باہر ہے، جو اس وقت سے میرا رونا شروع ہوا اور اللہ کے ایک دم بھر کے لیے میرے آنسو نہ تھمے، میں سر ڈال کر روتی ہی رہی، کس طرح کا کھانا، کیسا سونا، پینا اور سونا اور اٹھنا بیٹھنا مجھے بھول گیا، ساری رات اسی حالت میں گزاری کہ آنسو کی لڑی تھی کہ تھمکے نہ دیتی تھی، دن کو بھی یہی حال تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو نوکرانی تھی جو ان کو سرو کیا کرتی تھی ان کو بھی بلا کے پوچھا تم نے عائشہ میں کچھ ایسی چیز دیکھی؟ انہوں نے کہا کہ واللہ میں نے تو عائشہ میں کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی سوائے اس کے کہ وہ سو جاتی ہے اور اس کا جو آٹا ہے وہ بکری کھا جاتی ہے، یعنی یہ غلطی ہے ان کے بیچ میں، اور تو کوئی غلطی نہیں۔ چونکہ ان کو ابھی کوئی بھی ثبوت نہیں، اس لیے ایک دن کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پورا مہینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکلیف میں گزارا، شی واز دا موسٹ فیوریٹ وائف آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بہت پیار کرتے تھے، ان کے بارے میں کچھ ہی برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہوئے اور مجمع سے خطاب فرمایا اور کہا کون ہے جو مجھے اس شخص کی ایزاؤں سے بچائے گا جس نے مجھے بہت ایزائیں پہنچائی اور اب کرتے کرتے میرے گھر والیوں تک پہنچ گیا، یعنی عبداللہ بن ابی۔ اس وقت صحابہ میں سے ایک بندہ کھڑا ہو گیا اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کی گردن اڑا دیں گے، تو عبداللہ بن ابی کے قبیلے میں سے ایک نے اٹھ کے کہا تم اس کی گردن کیسے اڑاؤ گے، ہم تمہیں پکڑ لیں گے، تو لڑائی ہونے لگی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چپ کر جاؤ اور بیٹھ جاؤ، یعنی جھگڑا نہیں ہونے دیا۔ اب حضرت عائشہ کہتی ہیں میرا حال یہ تھا کہ سارا دن میں رونے میں گزارتی، میرے اس رونے نے میرے ماں باپ کی بھی سٹی گم کر دی، وہ سمجھ بیٹھے تھے کہ یہ رونا میرا کلیجہ پھاڑ دے گا، دونوں حیرت میں مغموم تھے اور مجھے رونے سے سوا اور کوئی کام نہ تھا۔ انصار کی ایک عورت آئی اور وہ بھی میرے ساتھ بیٹھ کر رونے لگی، ہم یوں ہی بیٹھے تھے کہ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، سلام کیا، میرے پاس بیٹھ گئے،
قسم اللہ کی جب سے بہتان بازی ہوئی تھی آج تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی میرے پاس اس طرح نہیں بیٹھے تھے۔ مہینہ بھر گزر گیا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی حالت تھی کہ کوئی وحی نہیں آئی تھی کہ فیصلہ ہو سکے۔ آپ نے بیٹھتے ہی پہلے تو تشہد پڑھا اور پھر فرمایا، اما بعد، اے عائشہ، تیری نسبت مجھے یہ خبر پہنچی ہے، اگر تو واقعی پاک دامن ہے تو اللہ تعالیٰ تیری پاکیزگی ظاہر فرما دے گا، اور اگر فی الحقیقت تو کسی گناہ سے آلودہ ہوئی ہے تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کر اور توبہ کر۔ یہ نہیں کہا کہ میں غائب جانتا ہوں، یہ نہیں کہا کہ میں غائب جانتا ہوں، میں اللہ کا انتظار کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے حکم کا۔ اللہ تعالیٰ پھر کہنے لگے، بندہ جب گناہ کر کے اپنے گناہ کا اعتراف کر لیتا ہے اور جھک جاتا ہے اور معافی طلب کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بخش دیتا ہے۔ آپ اتنا فرما کر خاموش ہو گئے۔ یہ سنتے ہی میرا رونا دھونا جاتا رہا، میرے آنسو تھم گئے، یہاں تک کہ ایک آنسو کا قطرہ نہ میں پاتی تھی۔ میں نے پہلے اپنے ابو سے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیجیے، لیکن انہوں نے فرمایا، اللہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی، میں کیا کہوں، یعنی ماں باپ بھی ایسے ہیں کہ کچھ نہیں بول رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر میں نے اپنی ماں سے کہا کہ اپنی والدہ سے کہا، آپ کچھ جواب دیجیے، لیکن انہوں نے بھی یہ کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا جواب دوں۔ آخر میں نے خود ہی جواب دیا، میری کچھ عمر ایسی بڑی تو نہیں تھی اور مجھے زیادہ قرآن بھی حفظ نہیں تھا، میں نے کہا، آپ سب نے ایک بات سنی اور اپنے دل میں بٹھا لی اور گویا سچ سمجھ لی، اور اگر میں یہ کہوں کہ میں اس سے بالکل بری ہوں اور اللہ خوب جانتا ہے کہ میں واقعی اس سے بری ہوں، لیکن آپ لوگ اس بات کو نہیں مانیں گے، اور حالانکہ یہ امر حق ہے اور اللہ تعالیٰ کو خوب علم ہے کہ میں بے گناہ ہوں، اور اگر میں یہ کہہ دوں کہ میں نے کیا ہے تو آپ میری بات مان جائیں گے، میری مثال تو بالکل یوسف علیہ السلام کے والد کی طرح ہے جنہوں نے کہا تھا، فصبر جمیل واللہ المستعان ولا ما تصفون، بس صبر ہی اچھا ہے جس میں شکایت کا نام تک نہ ہو، اور تم جو باتیں بناتے ہو اللہ تعالیٰ ہی میری مدد کرے گا۔ اتنا کہہ کر میں نے کروٹ پر لٹ لی اور اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ سبحان اللہ، ذرا دیکھیں، کہہ رہی ہیں کہ مجھے اس وقت یعقوب علیہ السلام کا نام ہی نہیں یاد آیا کہ میں ان کا نام لے کے بتاتی کہ یعقوب علیہ السلام کی دعا تھی۔ قسم اللہ کی، مجھے یقین تھا چونکہ میں پاک ہوں اللہ تعالیٰ میری برات میں اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرور معلوم کروا دے گا، لیکن یہ تو میرے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ قرآن کی آیتیں نازل کرے گا۔ میں اپنے آپ کو اس سے بہت کم تر جانتی تھی، میرے بارے میں اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کی، اور کتنی یہ سورہ نور کی جو آیتیں ہم پڑھیں گے۔ اتنی دیر میں کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آنے لگی اور چہرے پر وہی نشان ظاہر ہونے لگے جو وحی کے وقت ہوتے تھے۔ پیشانی مبارک پر پسینے کی پاک بوندیں ٹپکنے لگیں۔ سخت جاڑوں میں بھی، سخت سردی کے موقع میں بھی وحی کے نزول کے وقت یہی کیفیت ہو جاتی۔ جب وحی اتر چکی تو ہم نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ ہنسی سے شگفتہ ہے۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف دیکھ کر فرمایا، عائشہ، خوش ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ نے تمہاری برات نازل فرما دی۔ اسی وقت میری والدہ نے فرمایا، بچی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑی ہو جا۔ میں نے جواب دیا، واللہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہیں کھڑی ہوں گی، اور نہ سوائے اللہ تعالیٰ کی کسی اور کی تعریف کروں گی، اسی نے میری برت اور پاکیزگی نازل فرمائی ہے۔ اور یہ آیتیں نازل ہوئی تھیں، ان الذین جاؤ بالعفق۔ تو سبحان اللہ، اب پڑھیں گے تو اب سمجھ آ جائے گا یہ کہ کیا واقعہ ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، جو لوگ بہتان گھڑ کر لائے وہ تمہاری اندر کا ایک ٹولہ ہے، اس واقعے کو اپنے حق میں شر نہ سمجھو، بلکہ یہ تمہارے لیے خیر ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس واقعے کے بعد سارے وہ منافق جو چھپے ہوئے تھے، انہوں نے منہ پھاڑ کے اور منہ کھول کے ساری باتیں کہہ دی، سارا پتہ چل گیا کہ کون حق والے ہیں اور کون ناحق ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، جس نے اس میں جتنا حصہ ڈالا اس نے اتنا ہی بارے گناہ سمیٹا، اور جس شخص نے اس کی ذمہ داری کا بڑا حصہ اپنے سر پر لیا، یعنی عبداللہ بن ابی، اس کے لیے تو عذاب عظیم ہے۔ جس وقت تم لوگوں نے ایسے سنا تھا، اسی وقت کیوں نہ مرد مومن مردوں اور مومن عورتوں نے اپنے آپ سے نیک گمان کیا کہ یہ میری بہن ہے، میں ان کو اتنے عرصے سے جانتی ہوں، ان کا خاندان کیسا ہے ان کو بھی جانتی ہوں، کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ بہت اچھی ہیں، کیوں لوگوں کی باتوں میں آئے، کیوں ان کی باتیں سنی، کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ صریح بہتان ہے۔ وہ لوگ اپنے الزام کے ثبوت میں چار گواہ کیوں نہ لائے؟ اب جبکہ وہ گواہ نہیں لائے تو اللہ کے نزدیک وہی جھوٹے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ان میں حضرت حفصہ کی نہیں، حضرت زینب بنت جحش کی جو بہن تھی، وہ بھی اس چکر میں آ گئی تھی کہ انہوں نے بھی باتیں کر دی تھیں اور انہوں نے بھی الزام لگایا تھا۔ وہ اور حضرت مستہ اور حضرت حسان بن ثابت، یعنی نیک اور صالح لوگ بھی، جب پراپرگینڈا ہوتا تو دیکھیں کون کون سے لوگ بیچ میں پھنس جاتے ہیں، اور ان کو سزا بھی دی گئی تھی، تو وہ بھی اس میں آ گئے تھے اور انہوں نے بات کی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اور اگر لوگوں پر دنیا اور آخرت میں اللہ کا فضل اور رحم و کرم نہ ہوتا تو جن باتوں میں تم پڑ گئے تھے ان کی پاداش میں بڑا عذاب تمہیں آ لیتا۔ ذرا غور تو کرو، اس وقت تم کیسی سخت غلطی کر رہے تھے جب
کہ تمہاری ایک زبان سے دوسری زبان اس جھوٹ کو لیتی جا رہی تھی. ایسے ہی ہوتا ہے نا جب آپ کسی کے اوپر تہمہ لگاتے ہو, اس کا فیئر ہے, وہ اگلا اس کو بتاتے, اگلا اس کو بتاتے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ زبان کو روک کے کیوں نہیں رکھا, اور تم اپنے منہ سے وہ کچھ کہتے جا رہے تھے جس کے متعلق تمہیں کچھ علم نہ تھا, تم اسے ایک معمولی بات سمجھ رہے تھے, حالانکہ اللہ کے نزدیک یہ ایک بہت بڑی بات تھی. توبہ کر لیں, کسی کے بارے میں بات ہی نہیں کرنی. کتنی باتیں پتہ چل جائیں نا, استغفر اللہ, میری زبان سے نہ نکلے کہ دنیا کی سزا سے تو بندہ بچ جائے, آگے نہ پکڑ ہو جائے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کیوں نہ اسے سنتے ہی تم نے یہ کہہ دیا, ہمیں ایسی بات زبان سے نکالنا زیب نہیں دیتا. سبحان اللہ, یہ تو بہت بڑا بہتان ہے. اللہ تم کو نصیحت کرتا ہے کہ آئندہ کبھی ایسی حرکت نہ کرنا اگر تم مومن ہو. اللہ تمہیں صاف صاف ہدایات دیتا ہے, اور وہ علیم بھی ہے اور حکیم بھی ہے. اور دوسری بات یہ بھی کہ سوائے اس بندے کے جو آپ کی مدد کر سکے, جو آپ کو گائیڈ کر سکے, اور آپ کو ڈیفینیٹلی پتہ ہو, اپنے سیکرٹس نہیں شیئر کرنے چاہیے, اور اسپیشلی اپنے بیڈ روم سیکرٹس کسی کے ساتھ بھی نہیں شیئر کرنے چاہیے. الا ماشاء اللہ کچھ لڑکیوں کو ایسی پرابلم ہو جاتی ہے, ان کے ہسبینڈ ایسے غلط کام کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو کسی ان کو اپنی ماں کو بتانا پڑتا ہے, یا کسی کو وہ بتائے تو بتائے. اس کے علاوہ یہ کہ اتنے منہ کھول کے کہ ماؤں کو بھی جا کے بتا رہے ہوتے ہیں اور بہنوں کو بھی بتا رہے ہوتے ہیں, نو دیٹس ناٹ رائٹ. یہ اچھی بات نہیں ہوتی, یہ فوش بات ہوتی ہے. یہ سیکرٹس ہوتے ہیں جو آپ کے اور آپ کے ہسبینڈ کے درمیان میں ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو لوگ چاہتے ہیں کہ ایمان لانے والوں کے گروہ میں فوش پھیلے اور دنیا اور آخرت میں ان کے لیے دردناک سزا کے وہ مستحق ہیں, اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. اگر اللہ کا فضل اور اس کا رحم و کرم تم پر نہ ہوتا اور یہ بات نہ ہوتی کہ اللہ بڑا شفیق اور رحیم ہے, تو یہ چیزیں جو ابھی تم نے پھیلائی تھیں بدترین نتائج دکھا دیتیں. یعنی چسکا لے کے کسی ایسی چیز کو سننا, کسی اسکینڈل کو, یہ بہت ہی گندی بات ہے. کیوں؟ کیونکہ اس طرح کی باتیں سننے والوں کی پاکیزگی کی حس چلی جاتی ہے, ان کو پھر مزہ ہی اس چیز میں آتا ہے, گناہ میں اور گندگی میں ان کو مزہ آتا ہے, اور وہ اسی چیز سے انجوائے کرتے ہیں اس چیز کو. تو کیوں نہیں اب ہمارے گھروں میں ایسا ہوتا کہ ایسے ڈراموں پر اور ایسی موویز کے اوپر, اب آپ دیکھیں کہ ڈراموں اور موویز میں بھی وہ شک بتاتے ہیں, میاں بیوی کے درمیان خرابی بتاتے ہیں, آدمی کا افیئر, ایکسٹرا میریٹل افیئر بتاتے ہیں, عورت کا یا اس طرح کا, جس کی وجہ سے ان کی کہانی میں تو ایک وہ پیدا ہو جاتی ہے, انٹرسٹنگ ہو جاتی ہے, لیکن گھر تباہ برباد ہو جاتے ہیں. وہ شیطان بیج ڈال دیتا ہے, ہسبینڈ اپنی بیوی کو بھی اسی نظر سے دیکھنے لگ جاتا ہے جیسا اس نے ڈرامے میں دیکھا تھا, یا بیوی اس نظر سے ہسبینڈ کو دیکھنے لگ جاتی ہے جیسے ڈرامے میں دیکھا تھا. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو فحش معاشرے میں پھیلاتی ہیں. تو کبھی بھی ایسا نہیں, وہ لوگوں کو کہتے ہیں, کسی نے مجھے کہا آپ یہ فلم ضرور ہی دیکھیں, میں نے کہا جی کیوں, وہ نہیں اس میں بڑے سبق ہیں, سبق کے علاوہ کافی چیزیں ہیں جو بہت برڈن بن جائیں گی. یعنی کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ سبق کے لیے فلم دیکھیں اور اس میں کوئی گندا سین دکھایا ہو اور اس کے بعد آپ نے سبق حاصل کیا ہو, نہیں, اس کے بعد ایموشنز کا جو وہ چکر ہوتا ہے وہ اور ہی گڑبڑ پیدا کرتا ہے, سبق نہیں انسان سیکھتا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لوگوں جو ایمان لائے ہو شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو, اس کی پیروی کوئی کرے گا تو وہ اسے فحش اور بدی ہی کا حکم دے گا. بس صرف یہ ہے کہ وہ نام شیطان اچھے رکھ دیتا ہے. اویئرنیس کے نام پہ مووی دیکھ لو, اویئرنیس ہو جائے گی, پتہ چل جائے گا معاشرے میں کیا ہو رہا ہے یا کس طریقے سے عورتوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. نہیں, اور بہت سارے طریقے ہیں یہ جاننے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور اگر اللہ کا فضل اور اس کا رحم و کرم تم پر نہ ہوتا تو تم میں سے کوئی شخص پاک نہ ہو سکتا, مگر اللہ جسے چاہتا ہے پاک کر دیتا ہے, اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے. تم میں سے جو لوگ صاحب فضل اور صاحب مقتدرت ہیں وہ اس بات کی قسم ہرگز نہ کھا بیٹھیں کہ اپنے رشتہ دار, مسکین, مہاجر, فی سبیل اللہ لوگوں کی مدد نہیں کریں گے. انہیں معاف کر دینا چاہیے اور درگزر کرنا چاہیے. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کر دے؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا مستہ کو تو میں اب کچھ بھی نہیں دینے والا, کس نے میری بیٹی کے اوپر الزام لگایا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیتیں نازل کر دی, اس میں تو مستہ کا ذکر بھی نہیں ہے کہ مستہ تم نے یہ کیوں کیا, تمہیں سزا ملنی چاہیے, اب تمہارے ساتھ یہ ہوگا, دیکھو میں ابو بکر کو یہ کہہ رہا ہوں. نہیں, مستہ کو تو سائڈ پہ کر دیا, اس کو تو معافی مل جائے گی سزا کے بعد. اے ابو بکر, آپ کیوں ایسے کر رہے ہیں؟ آپ اس کے ساتھ بھلائی کریں, رشتہ داروں کے ساتھ نہ توڑیں, اس کا وظیفہ نہیں روکنا. سوچیں اللہ تعالیٰ اور کیا کہہ رہے ہیں. تو حضرت ابو بکر نے یہ آیتیں سن کے کیا کہا تھا؟ میں یہی چاہتا ہوں کہ اللہ مجھے معاف کرے, اللہ میں نے اس کو معاف کیا اور ان کے وظیفے میں اضافہ کر دیا ان کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں انہیں معاف کر دینا چاہیے اور درگزر کرنا چاہیے. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اور اللہ کی صفت یہ ہے کہ وہ غفور الرحیم ہے. جو لوگ پاک دامن بے خبر مومن عورتوں پر تہمتیں لگاتے ہیں ان پر دنیا اور آخرت میں لعنت کی گئی ہے. لعنت کا مطلب ہے اللہ کی رحمت سے دور,
ان کے پاس کوئی خیر نہیں آئے گی، ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ وہ اس دن کو بھول نہ جائیں جبکہ ان کی اپنی زبانیں اور ان کے اپنے ہاتھ پاؤں ان کی کرتوتوں کی گواہی دیں گے۔ اس دنیا میں ان کی زبانوں نے دوسروں کے خلاف بولی، اس دن اپنی زبانیں اپنے ہی خلاف بولیں گی۔ استغفر اللہ، اس دن اللہ وہ بدلہ دے، انہیں بھرپور دے گا جس کے وہ مستحق ہیں۔ انہیں معلوم ہو جائے گا کہ اللہ ہی حق ہے اور سچ کو سچ کر کے دکھانے والا ہے۔ اوکے، خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون لهم مغفرۃ ورزق کریم۔ خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے، اور خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے، پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے، اور پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے۔ ان کا دامن پاک ہے ان باتوں سے جو بنانے والے بناتے ہیں، ان کے لیے مغفرت اور رزق کریم ہے۔ اب اس طرح لگتا ہے جیسے کوئی خبیث آدمی، دنیا میں تو بڑے ایسے ہوتے ہیں کہ بڑی پاک باز عورت ہوتی ہے اور بڑا خبیث قسم کا آدمی ہوتا ہے، اور ان کی آپس میں شادی ہو جاتی، انسان کہے کہ یہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ کہا ہے کہ پھر تو عورت بھی ایسی ہوئی۔ نہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کا مائنڈ سیٹ ایک ہے۔ جو خبیث عورت ہوتی ہے اس کا مائنڈ سیٹ خبیث آدمی کی طرح ہوتا ہے، ان کی پسندیں ناپسندیں ایک جیسی ہوتی ہیں، تب وہ اکٹھے ہوتے ہیں۔ الا ماشاء اللہ کہ جب کبھی کسی پاک باز عورت کی کسی آدمی کے ساتھ شادی ہوگی، وہ امتحان کے طور پر ہوئی ہوگی، لیکن وہ پسند تو نہیں نہ کرتی اس کے خبیث کاموں کو، اس کے گندے کاموں کو پسند تو نہیں نہ کرتی۔ لیکن یہاں پر بتا رہے ہیں کہ خبیث عورتیں خبیث مردوں کو ہی پسند کرتی ہیں، انہیں کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں، اور گندے جو آدمی ہوتے ہیں وہ گندے عورتوں کو پسند کرتے ہیں، اور پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کو پسند کرتے ہیں، اور پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کو پسند کرتے ہیں۔ تو یہ مائنڈ سیٹ بتایا جا رہا ہے۔ اے لوگوں، جو ایمان لائی ہو، اپنے گھروں کے سوا دوسرے گھروں میں داخل نہ ہو جب تک کہ گھر والوں کی رضا نہ لے لو۔ سبحان اللہ کہ اللہ تعالیٰ کس کس طریقے سے ہماری عزت کی، ہماری شرم کی پروٹیکشن کرتا ہے۔ یہ جو بڑے دعوے دار ہیں نا ان کے ویسٹرن کلچر، یہ تو عورت کو 25-25 سینٹ کی چیز کے لیے عورت کو نعوذ باللہ کپڑوں کے بغیر دکھا دیتا ہے۔ کس طرح بیچ رہے ہیں! عورت سمجھتی کہ میری تو بڑی شان ہے کہ کسی ٹائٹل پہ، کسی میگزین کے ٹائٹل پہ میری تصویر آ گئی یا کسی بل بورڈ پہ میری تصویر آئی۔ 25-25 سینٹ کی چیزوں کے لیے عورت کو استعمال کرتے ہیں، اور عورت کو یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ اصل میں تو حقیقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس دین کے ذریعے سے عورت کو عزت دی ہے نا۔ اب آپ دیکھیں کہ گھروں میں جانے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ آپ کو پرائیویسی کے ادب، لحاظ، ویلیوز سب کچھ سکھائے گا کہ کس طریقے سے تمہارے گھر بھی سیف رہ سکتے ہیں۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، اپنے گھروں کے سوا دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہوا کرو جب تک کہ گھر والوں کی رضا نہ لے لو۔ ہمارے یہاں تو بڑے ادب لحاظ ہیں، ہم ناک بھی کر دیتے ہیں، ہم پہلے ٹیلی فون بھی کر دیتے ہیں۔ پاکستان میں تو دروازے کے اوپر موجود ہوتے ہیں، اور دروازے پہ بھی کیا، دروازہ کھول کے اندر ہی آ جاتے ہیں، اور اگر کوئی کہے آپ آگے تو کہتے ہاں بڑا شوق لگا، کیا ہو گیا نا، آپ تو گورے ہی ہو گئے ہو کہ اگر آپ ہم سے ہم آپ سے پوچھ کر آئیں، ہے نا، یہ بھی کوئی بات ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اتنے سالوں کے پہلے بتایا تھا پوچھ کے جایا کرو۔ اور کتنی پیاری بات ہے کہ دوسرا صاف ستھرا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر سے آتے تھے تو مسجد جاتے تھے تو پیغام پہنچاتے تھے، ہم پہنچ گئے ہیں، اپنے گھر میں بھی انٹر نہیں ہوتے تھے تاکہ بیوی صاف ستھری ہو جائے، گھر صاف کر لے، کچھ پکانا ہے تو رانڈی چڑھا دے۔ تو لہجے جائے کہ دوسروں کے گھروں میں ہم بے مہار داخل ہوں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور تب تک نہ داخل ہو جب تک کہ گھر والوں کی رضا نہ لے لو، اور گھر والوں پر سلام نہ بھیج لو، السلام علیکم زور سے نہ کر لو۔ یہ طریقہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے، توقع ہے کہ تم اس کا خیال رکھو گے، پھر اگر وہاں کسی کو نہ پاؤ تو نہ داخل ہو جب تک کہ تم کو اجازت نہ دی جائے، اور اگر یہ کہا جائے ارجعوا فرجعوا ہوا ازکا لکم، اور اگر تم سے کہا جائے کہ واپس چلے جاؤ تو واپس چلے جاؤ، تمہارے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ یہی ہے۔ کوئی کہہ کے تو دیکھے کہ آپ آج چلے جائیں پھر آ جائیں، آپ کو پھر وہ کبھی بھی آپ کے گھر میں قدم ہی نہ رکھے۔ وہ کہیں کہ لو کتنی سخت بے عزتی کر دی ہماری، کہہ دیا کہ آج ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہے، ہیں یعنی بالکل جو اللہ تعالیٰ نے کہیں، یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے سبحان اللہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ آئے تھے نا، اور دروازے پہ نوک کیا تھا، ایک دفعہ نوک کیا السلام علیکم کہا نہیں کھلا، دوسری دفعہ کیا نہیں، تیسری دفعہ نہیں، تو رسول اللہ علیہ وسلم واپس جانے لگے تو انہوں نے کیا کہا کہ رسول اللہ میں آپ کی دعا لے رہا تھا، آج ہی میں اندر ہی تھا، میں آپ کو سلام کا جواب دے رہا تھا، آرام سے سلام کا جواب دے رہا تھا، لیکن میں آپ کی دعا لے رہا تھا۔ تو پھر حضرت ابو موسیٰ اشعری نے ایسے ہی کیا کہ انہوں نے حضرت عمر کے دروازے کے اوپر دستک دی اور نہیں کھلا،
تو دوسری تیسری کے بعد جانے لگے تو انہوں نے پکڑ لیا حضرت عمر نے, اوئے کدھر جاتے ہو؟ میں آ رہا تھا نا, آؤں آ گیا ہوں. کیوں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا تین دفعہ نوک کرو, اگر آگے سے کوئی نہ جواب دے تو پھر گریبان نہیں پکڑ لیا, ادھر آؤ جا کے تو مجھے بتاؤ کہ تمہارا کون گواہ ہے اس حدیث کے لیے. نہ نہ لا کے دیے تو میں درے لگاؤں گا. سخت تھے اس معاملے کے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں بہت زیادہ ٹائٹ رکھتے تھے اپنے آپ. انہوں نے جا کے مسجد میں کہا اللہ کے بندوں کوئی ہے جس نے میرے ساتھ یہ حدیث سنی تھی؟ عمر تو مجھے درے لگائی ہے کر رہا ہے. ساروں نے کہا ہم نے سنی تھی یہ حدیث, ہم نے سنی تھی. تو کنفرم چیزیں ہوتی ہیں جو آپ تک پہنچتی ہیں. تو الحمدللہ کہ اگر کوئی کہہ دے کہ واپس چلے جاؤ اور اس کے پاس ٹائم نہ ہو یا دروازہ نہ کھلے اور آپ کان لگا کے نہ سنیں, ہاں یہ گھر کے تو اندر ہی ہیں پر کھول نہیں رہے دروازہ, ہے نا, ایسے نہیں کرنا, چلے جانا چاہیے. اگر کوئی نہیں کھول رہا تو چلے جائیں. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے خوب جانتا ہے, البتہ تمہارے لیے اس میں کوئی مذائقہ نہیں کیسے گھروں میں داخل ہو جاؤ جو کسی کے رہنے کی جگہ نہ ہو اور جن میں تمہارے فائدے کی یا کام کی چیز ہو. لائبریری جاؤ, ڈاکٹرز آفس جاؤ, دروازہ بند ہے تو کھولو, اس دروازے کو کھولنے کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت نہیں ہے. تم جو کچھ ظاہر کرتے ہو, جو کچھ تم چھپاتے ہو, سب کی خبر اللہ تعالیٰ کو ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کیا کرے گا. اللہ تعالیٰ حفاظت کا بند لگائے گا تاکہ زنا, شہوت, گندگی, فلتنس نہ پھیلے. اسلامک سسٹم ہی ایسا ہے کہ جو وہیں پر روک لیتا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ایول کو ادھر ہی ختم کر دو جہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو ویلیو دے رہا ہے اور ہمیں رولز دے رہا ہے. اب بتائے گا کہ مردوں کی ذمہ داری کیا ہے. صرف عورتوں کے پردے سے تو معاملہ سلجھ ہی نہیں سکتا. ساری عورتیں بھی پردہ کر لیں تو آدمیوں کی نظریں تو ہیں نا, آدمیوں تو 10 پردوں میں سے بھی پہچان لیتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آدمیوں کو پہلے کہے گا یہ بات, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن مردوں سے کہو اپنی نظریں بچا کر رکھیں. جوک بنا لیا, اچھا نظریں نیچی کر کے رکھیں تو پھر اس کا مطلب ہے ٹکریں کھاتے ہیں پھر وہ اچھا ہوگا, چلو ٹکر ہی لگ جائے گی. استغفر اللہ, ایسے کہا جا رہا ہے کہ شہوت کی نظر نہ رکھیں, گندی نظر سے لوگ اور عورتوں کو نہ دیکھیں. معاملہ ہو تو جمع کے نظر بات نہ کریں, کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہ کریں. آج کل تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ کانفیڈنس ہی نہیں ہے ان عورتوں میں, ان لڑکیوں میں جو نظر جمع کے نہیں بات کرتی. آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں تب آپ کا کانفیڈنس پتہ چلے گا. نہیں, اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہتا. اللہ تعالیٰ کہتا ہے دیکھیں نظریں جھکا لیں, پھر دیکھیں نظریں جھکا لیں. کسی نے کسی عالم سے پوچھا تھا نا, جیسے نعمان علی خان کے لیکچر سنتے ہیں, شیخ محمد اشریف یعنی مفتی مینکے, کتنے سارے, آپ کو منع کیا گیا کہ آپ ٹک ٹکی باندھ کے مت دیکھیں ان کی طرف, آپ کسی اور طرف دیکھ لیں, آواز سن لیں, پھر دیکھیں پھر ہٹا لیں. اگر ہم دیکھیں گے ہی نہیں تو پہچانیں گے کیسے؟ اگر مرد اگر دیکھیں گے نہیں تو راستہ کیسے دیکھیں گے؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ نظروں کی حفاظت کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا فرمایا تھا, میں جلدی سے سنا دیتی ہوں آپ کو تاکہ آدمیوں کو بھی پتہ چل جائے. پتہ نہیں آدمیوں کو کیسا پتہ چلے گا, اللہ بہتر جانے. نہ قرآن پڑھتے ہیں, نہ کسی ایسی مجلسوں میں جاتے ہیں, نہ قرآن کو مطلب سے پڑھتے ہیں. حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اچانک نکاح کے جانے کی بابت پوچھا کہ اچانک کسی پہ نکاح پڑ گئی عورت پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی نکاح فوراً ہٹا لو, ٹک ٹکی باندھ کے مت دیکھو, نیچی نگاہ کر لو, ادھر ادھر دیکھنے لگ جاؤ. اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو نہ دیکھنا اس آیت کا مقصود ہے جو یہ آیت ابھی پڑھی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علی نظر پر نظر نہ جماؤ, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مت دیکھو. اچانک جو پڑ گئی تو وہ معاف ہے, قصدن معاف نہیں ہے. اب قصدن بیٹھ کے آپ کسی عورت کا لیکچر سنیں اور اس کی پوری حیت دیکھتے رہیں یا کسی سے بات کر رہے ہیں اور یہ دیکھیں یہ کس طریقے سے بات کرتے ہیں, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے ہیں نا آفیسز میں یا, اور یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کانفیڈنس کا طریقہ ہے. اور اگر کوئی عورت نیچے دیکھے تو کہتے ہیں واٹس رانگ نا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا راستوں پر بیٹھنے سے بچو. لوگوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کام کاج کے لیے تو وہ ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا تو راستوں کا حق ادا کرتے رہو. انہوں نے کہا وہ کیا ہے؟ فرمایا نگاہ نیچی رکھنا, کسی کو ایذا نہ دینا, سلام کا جواب دینا, اچھی باتوں کی تعلیم کرنا, بری باتوں سے روکنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرماتے ہیں کہ 6 چیزوں کے تم ضامن ہو جاؤ میں تمہارے لیے جنت کا ضامن ہو جاؤں گا. بات کرتے ہوئے جھوٹ نہ بولو, امانت میں خیانت نہ کرو, وعدہ خلافی نہ کرو, نظر نیچی رکھو, ہاتھوں کو ظلم سے بچائے رکھو, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن مردوں سے کہیں کہ اپنی نظریں بچا کر رکھیں, کیونکہ عورتیں پردے میں بھی ہوں گی تو اگر
نظریں آدمیوں کی ٹک ٹکی باندھ کے دیکھ رہی ہوں گی تو خرابی کا پھر بھی اندیشہ ہے. اور کیا کریں, مرد اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزہ طریقہ ہے. جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اس سے بے خبر ہے. کامن ریسپانسبلٹی ہے آن دا شولڈرز آف مین اینڈ ویمن. اٹس ناٹ اونلی ویمن کہ وہی پردہ کریں, اینڈ اٹس اونلی ناٹ اونلی مین کہ صرف وہی اپنی نظروں کی حفاظت کریں. دونوں طرف سے ہی کام ہوگا تو معاشرہ سلجھے گا. اور اب کیا آتا ہے, قل وقل للمؤمناتی, اور مومن عورتوں سے کہہ دیجئے, یغددن کہ وہ جھکا لیں, من ابصارہن اپنی نگاہوں کو. اب عورتوں کے لیے بھی کیا ہے کہ شہوت کی طرف سے طرح سے نہ دیکھیں, اس نگاہ سے نہ دیکھیں کہ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے, بڑا ہی کیوٹ ہے, بڑا ہی ہینڈسم ہے تو اس کو دیکھ لوں. نو, نہیں دیکھ سکتے. وہ بچی تھی نا, اس کے ڈائری کے بیچ میں سے لڑکے کی تصویر گری میری قرآن کی کلاس میں سے. میں نے کہا یہ کیا, تو اس نے کہا کہ یہ وہ اس کا ہے, ہیرو ہے کسی اس کا. تو میں کہتی ہوں میرے بیٹے ایسے نہیں کر سکتے آپ کسی کو نہیں. آپ وائی آر یو گوئنگ ٹو گیٹ یوزڈ بیفور یو آر گوئنگ ٹو گو ٹو یور اون اسپاؤس. آپ کو سنسیئرٹی اس سے چاہیے تو آپ بھی تو سنسیئر ہو نا, آپ کے بھی تو جذبات نہیں نا یوز ہونے چاہیے. یوز چیز تو کسی کو بھی اچھی نہیں لگتی. اف یو ہیو آلریڈی یوزڈ یور ابیلٹی ٹو لو سم ون دین دیٹ از گوئنگ ٹو بی یوز. اگر آپ اپنے اسپاؤس کے پاس پہنچو گی چار بندوں سے پیار کر کے, اور وہ بھی جس کا پتہ ہی نہیں تمہارے پیار کا. میں نے کہا اس کو پتہ ہے کہ تم اس کو کیوٹ سمجھتی ہو یا اس کے لیے مر رہی ہو؟ نہیں, اس کو نہیں پتہ. وہ تو اپنے دھن میں گانے گا رہا ہے اور فلمیں کر رہا ہے, ڈرامے کر رہا ہے, جہنم کے راستے پہ چل رہا ہے, اور تم اس کو نہیں. تو اپنی نظریں بچا کر اپنی آنکھیں نیچی رکھیں, گھور کر نہیں دیکھنا اور ٹک ٹکی باندھ کے نہیں دیکھنا. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مومن عورتوں سے کہہ دو کہ وہ نظریں بچا کر رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں, اپنا بناؤ سنگھار نہ دکھائیں چاہے وہ کسی طریقے سے ہو. میری پیاری بہنوں, بناؤ سنگھار آپ کسی طریقے سے بھی دکھا سکتی ہیں, اپنی لپسٹک سے دکھا سکتی ہیں, اپنے حجاب نقاب کسی چیز میں بھی. جس کا دل نہیں بدلا ہوگا وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنی زینت کو شو کر دے گا. صرف آپ نے اندر کو بدلنا ہے کہ میں کہیں سے ڈنڈی نہ ماروں. اللہ کو نہیں پتا Why do I want to look attractive? کیوں میں نے پلیٹ میں رکھ کے اپنے آپ کو پیش کرنا ہے کہ ہر بندہ مجھے دیکھے, ایرا غیرا ہر گندا بندہ مجھے کیوں؟ میں کوئی پتھر تو نہیں ہوں, میں تو وہ ڈائمنڈ ہوں جو انڈر لاک اینڈ کی رکھا جاتا ہے, جس کی حفاظت کی جاتی ہے, جو بہت پریشیس ہوتا ہے. میں تو عام کوئی چیز نہیں ہوں. تو اپنا بناؤ سنگھار نہ دکھائیں, بجائے اس کے جو خود ظاہر ہو جائے. اب اگر میں ایسی ہوں, میری حیت, میری ہائٹ, میں اس کو تو نہیں چھپا سکتی, تو وہ ظاہر ہو جائے تو کوئی بات نہیں. اور اپنے سینوں پر یہ دیکھیے, یہ انڈر لائن کر لیجئے کیونکہ یہ اسی میں سارے بات ہے کہ وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, اپنے سینوں پر اپنی اوڑھنیوں کے آنچل ڈال لیں. اب سبحان اللہ, خمر, خمر خمار کی جمع, خمار کہتے ہیں سر کے دوپٹے کو. عربنیں کیا کرتی تھی اس زمانے میں کہ اپنے سر کو اچھی طرح سے ڈھکتی تھی لیکن ان کو پیچھے ڈال دیتی تھی, اپنے سینے ننگے رکھتی تھی ایسے, یعنی قمیض ہی صرف ہے, دوپٹہ پیچھے کر دیا. تو ان کو کہا جا رہا ہے کہ خمار کو اپنے سینوں پر ڈالو, جو سر پہ ڈالا ہے اس کو کر دو. اب خمار ایسا ہی ہے, انڈرسٹوڈ ورڈ فار کورنگ یور ہیڈ ہے, انڈرسٹوڈ ورڈ. ایسے ہی جیسے میں آپ سے کہوں گلوز, آپ کہیں گلوز کدھر پہننے ہیں, کیا گلوز پاؤں میں پہننے, تو آپ کہیں گے ایکسکیوز می, ڈونٹ یو نو دیٹ گلوز آر فار ہینڈس. تو بالکل اسی طرح خمار, ہاں آپ کو کس نے بتایا کہ خمار جو ہے سر پہ پہننا ہے؟ خمار ہے ہی سر کا کپڑا, تو پھر وہ اور آپ سے پوچھے کوئی موزے کہاں پہننے, ساکس کدھر پہنی ہے, تو آپ کہیں دماغ خراب ہے اس کا, اس کو نہیں پتا کہ جرابے کدھر پہننی, جرابے پاؤں میں پہننی ہوتی ہیں. بالکل ایسے خمار سر کی چیز ہے, سر پہ ہی پہنی جائے گی. ایڈیشنل چیز بتائی جا رہی ہے کہ سر پہ تو تم نے پہنا ہوا ہے, اپنے سینوں پر اور اپنے کندھوں پہ بھی ڈال لو, اس میں تو کوئی وہ ہے ہی نہیں. اس کو کیا کہتے ہیں, کنفیوژن. اب کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ بالوں کا کہاں ذکر ہے کہ ہم بال کو ڈھکیں, اور کچھ لوگ بالکل ہی اپوزٹ جاتے ہیں, کہتے ہیں صرف بالوں کا ہی ذکر ہے, بال ہی ڈھکیں. یا تو کوئی بالکل ہی کور نہیں کرتا, اور جو کور کرتی ہیں وہ پھندے ڈال دیتی ہیں ادھر تک ایسے اچھی سے. نہیں, آپ کا پورا جسم حجاب میں ہوئے گا, آپ کا پورا جسم, عورت کا پورا جسم عورہ ہے, اس کو ڈھانکنا ہے. اور اسپیشلی آپ کی زینت کی چیزیں, آپ کی باڈی کا یہ پارٹ, اٹس ریئلی امپورٹنٹ, کیونکہ یہ آپ کی زینت میں آتا ہے. یو کین ناٹ لیٹ گو آف اٹ کہ دوسرے اس کو دیکھیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, اپنے سینوں پر اپنی اوڑھنیوں کے آنچل ڈال لیں.
اور یہ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے کہ میرے دل کا پردہ ہے، کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ آپ ہم ایسا تو کہ میرا دل بڑا پاک ہے، سب سے زیادہ پاک دل تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا ہونا چاہیے اور ہے، اور سب سے زیادہ پاک حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اور امہات المومنین کا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کا، انہوں نے اس کے باوجود پردہ کیا، ان کے دل پاک ہونے کے باوجود، تو ہم کیسے کہہ سکتے کہ ہمارے دل پاک ہے تو ہم نہ کریں، تو کوئی بات نہیں. تو یہ باتیں، یہ ڈھکوسلے ہوتے ہیں، یہ لیم ایکسکیوزز ہوتی ہیں جو بندہ کہتا ہے کہ میں نہیں کرنا چاہتا، جس کا دل نہیں ہوتا وہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے، اس طرح تو ساری شریعت ہی بگڑ جاتی. آپ کہتے ہیں دل کا میرا پردہ ہے اور روح کا حج کر لیتی ہوں، پھر تو ساری شریعت ہی ختم ہو جاتی، پھر تو آپ نے کچھ کرنا ہی نہیں تھا. لہٰذا سوچ لیں کہ کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کے اپوزٹ جینڈر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے کریں، اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیور رکھا ہے آپ کے اپنے اسپاؤس کے لیے. آپ کے ابو دیکھیں آپ کو خوش ہوں، آپ کے بھائی دیکھیں آپ کو خوش ہوں، آپ کے چاچا، آپ کے ماموں، آپ کے بیٹے، یہ سارے ہیں، اور یا پھر آپ کا اسپاؤس، اس کے علاوہ کچھ نہیں. تو ایک چیز مرد کو راغب کرنے کے لیے لپسٹک ہی کافی ہو جاتی ہے، یا پرفیوم ہی کافی ہو جاتا ہے، یا آپ کا حجاب ہی کافی ہو جاتا ہے، کوئی بھی چیز اس کو اٹریکٹ کر سکتی ہے. وہ چیزیں دیکھ لیں اور اب بند باندھ دیں اس جگہ پر جو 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 خرابی کی طرف لے جانے والی چیز ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ اپنا بناؤ سنگھار نہ ظاہر کریں مگر کن پر، ان لوگوں کے سامنے، شوہر باپ، شوہروں کے باپ یعنی سسر جو ہوتے ہیں وہ بھی محرم ہو جاتے ہیں، اپنے بیٹے، شوہروں کے بیٹے، بھائی، بھائیوں کے بیٹے، بہنوں کے بیٹے، اپنے میل جول کی عورتیں، اور کون سی عورتیں جو آپ کی پوری، وہ عورتیں جو نان مسلمز ہوتی ہیں اور جو آپ کی بیوٹی کو بالکل دیکھتی ہیں، آپ کا فگر اور آپ کے ہونٹ اور جا کے بالکل ویسی ڈسکرپشن کسی دوسرے مرد کے سامنے بتا سکتی ہیں، ان کے سامنے بھی نہیں کھولنا چاہیے. جب جو کہیں نا کہ جیسے آپ نے کپڑے پہنے ہوتے ہیں اور ان کے سامنے ہوتی ہیں اور وہ جا کے کسی غیر مرد کو کہے او مائی گاڈ شی لک سو بیوٹیفل، ہر فگر از دس اینڈ دیٹ، نہیں، ادھر بھی رکنا چاہیے. اور پھر اور کس کے سامنے اپنا مطلب زینت دکھا سکتی ہیں؟ اپنی لونڈی غلام. آج کل کے لونڈی غلام نہیں ہیں، آپ کے نوکر، آپ کے ڈرائیور پاکستان میں، یا آپ کے چوکی دار، یا آپ کا گارڈنر جو ہوتا ہے، وہ نہیں ہے، مملوک نہیں ہے. مملوک اور ہی چیز ہوتی تھی جن کو پتہ ہوتا تھا کہ ہماری حیثیت کیا ہے، یہ مملوک نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اور کن کے سامنے زینت ظاہر کر سکتی ہے؟ وہ زیر دست آدمی جن جو کسی اور قسم کی غرض نہ رکھتے ہوں، جیسے وہ نہیں ہوتے جو جن کا مینٹل لیول بہت، مطلب جن کو کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا، پاکستان میں ان کو کیا کہتے ہیں، یعنی سلو ہوتے ہیں جو دماغی طور پر، ہاں جی. اور وہ بچے جو عورتوں کی پوشیدہ باتوں سے ابھی واقف نہ ہوئے ہوں، ان سے. اب آپ مجھے بتائیں کہ کون سا بچہ، 10 سال کا بچہ ادھر ہر چیز جانتا ہے، بلکہ اس سے بھی ارلی ایج کا لڑکے اسپیشلی. سو ان سے اپنی حفاظت کتنی کرنی چاہیے. اور وہ اپنے پاؤں زمین پر مارتے ہوئے نہ چلیں، یہ جو جوتے کی ٹک ٹک ہوتی ہے نا، آپ نے پورا حجاب بھی کیا ہو تو پورے مال میں آپ کی ٹک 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 ویسے ہی نظر چلی جاتی ہے، یہ کون حسینہ جا رہی ہے، جوتا اتنا اچھا پہنا ہوا ہے تو اندر سے اور بھی اچھی ہوگی. وہ بھی اٹریکٹ کرتا ہے. اور نہ زمین پر اپنے پاؤں مار کر چلیں کہ اپنی جو زینت انہوں نے چھپا کر رکھی ہوئی ہے اس کا لوگوں کو علم ہو جائے. اللہ کیا بات ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کہاں سے چھپی چھپی باتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری نکال نکال کے سامنے بتا دیتا ہے. تو اب مجھے یہ پتہ ہو جانا چاہیے کہ میں رسپانسیبل ہوں اپنے ایکشنز کے لیے، اپنی باڈی لینگویج کے لیے، اپنی ذات کے لیے، کیونکہ میں نے دوسروں کے گھروں کو محفوظ رکھنا ہے. اگر آپ اپنی حفاظت کریں گی تو میرا گھر محفوظ رہے گا، اگر میں اپنی حفاظت کروں گی تو آپ کا گھر محفوظ رہے گا، اسی طرح گھر محفوظ رہے ہیں. لیکن اگر عورتیں اپنی حفاظت چھوڑ دیں گی، اپنا پردہ چھوڑ دیں گی، تو لوگوں کے گھر خراب ہونے لگ جائیں گے، نہ وہ اپنا گھر بسا سکیں گی، نہ دوسروں کے گھر بسنے دیں گی، اور یہ خرابیاں پھیل جائیں گی. اور یہ تیاری جو آپ نے باہر کے لیے کرنی ہے وہ تو گھر کے لیے کرنی تھی، باہر کے لیے تو کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، اپنے گھر میں خوش رکھے لوگوں کو. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مومنو تم سب مل کر اللہ سے توبہ کرو، واقع توقع یہ ہے کہ فلاح پاؤ گے تم میں سے جو لوگ مجرد ہوں یعنی سنگل ہوں، اور تمہارے لونڈی غلاموں میں سے جو صالح ہوں ان کا نکاح کر دو، نکاح کو آسان بنا دو. اگر وہ غریب ہوں تو اللہ اپنے فضل سے ان کو غنی کر دے گا، اللہ بڑی وسعت والا اور علیم ہے. اور جو نکاح کا موقع نہ پائے انہیں چاہیے کہ عفت ماں بھی اختیار کریں، اسٹل رسپانسیبل ہیں. جن کی شادی نہیں ہو رہی، یہ نہیں کہ وہ کہیں کہ ہماری تو شادی نہیں ہو رہی، ہم تو جا کے باہر افیئر لڑائیں گے، ہم نہیں. ابھی بھی آپ رسپانسیبل ہو، اپنی عفت کی حفاظت کرو، اپنی سیلف ریسپیکٹ
کو سنبھال کے رکھو، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کیا کرے اپنے فضل سے ان کو غنی کرتے، اور تمہارے مملوکوں میں سے جو مکاتبت کی درخواست کریں ان سے مکاتبت کر لو، یعنی دے ارن دیئر فریڈم، پیسے ادا کر کے خود آزاد ہو جاتے ہیں اگر تمہیں معلوم ہو کہ ان کے اندر بھلائی ہے، اور ان کو اس مال میں سے دو جو اللہ نے تمہیں دیا اپنے لونڈیوں اور اپنے دنیاوی فائدوں کی خاطر کہبہ گری پر ان کو مجبور نہ کرو جب تک جبکہ وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہوں۔ یہ عبداللہ بن ابی جو تھا یہ لڑکیوں سے وہ گندے کام کرواتا تھا اور وہ لڑکیاں نہیں کرنا چاہتی تھیں، تو اللہ تعالیٰ دیکھیں کتنی محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہا ہے اور جو کوئی ان کو مجبور کرے اس جبر کے بعد وہ اللہ ان کے لیے غفور الرحیم ہے۔ جیسے لڑکیوں سے کام نہیں کرواتے پیسوں کی خاطر، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کو معاف کر رہا ہے، ان کی پکڑ کرے گا جو کروا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، ہمارے معاشرے میں تو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ اگر کسی لڑکی کو کے ساتھ زیادتی کر لی جائے تو اس لڑکی کا کوئی قصور نہیں، وہ سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو بھی سزا دیں گے۔ کیوں کیوں سزا دیں گے؟ بالکل جو جہالت ہے ہمارے معاشرے میں۔ اللہ تعالیٰ ان لڑکیوں کے لیے جو جاب کے طور پر یہ کام کر رہی ہیں اور جن سے وہ لوگ کام کروا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے۔ ہم نے صاف صاف ہدایت دے دی ہیں، یعنی وہ خود نہیں کرنا چاہتی، تب اگر وہ خود کرنا چاہتی ہیں تو گناہ گار ہیں، لیکن اگر ان سے ان کے بڑے جو ہیں وہ کروا رہے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے صاف صاف ہدایت دینے والی آیات تمہارے پاس بھیج دی ہیں اور ان قوموں کی عبرتناک مثالیں بھی ہم تمہارے سامنے پیش کر چکے ہیں جو تم سے پہلے ہو گزری، وہ نصیحتیں ہم نے کر دی ہیں جو ڈرنے والوں کے لیے ہوتی ہیں۔ سورہ آیت نور آئی ہے، اللہ نور السماوات والارض مثل النور ہی کا مشکات فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجہ تو کانہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتھا یطیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور یہد اللہ لنورہ من یشاء ویضرب اللہ الامثال للناس واللہ بکل شیء علیم۔ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، اللہ ہر خیر کا سورس ہے، ہر خیر کا سورس ہے۔ وہ نور جو اس دنیا میں نظر آتا ہے وہ بھی ظاہری بھی، اور جو آپ کے دل کے اندر ہدایت کا نور ہوتا ہے اس کا سورس بھی اللہ ہی ہے۔ کائنات میں اس کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے ایک تاک، آپ امیجن کرتے جائیں، ٹھیک ہے کہ تاک ہے، تاک میں کیا چراغ رکھا ہوا ہے، چراغ میں ایک فانوس ہے، اس کے ارد گرد اتنے زیادہ چمکیلا شیشہ لگا ہوا ہے، گلاس ہے۔ فانوس کا حال یہ ہے کہ جیسے موتی کی طرح چمکتا ہوا تارا، چراغ جلے تو کیسے اس کی روشنی کو ملٹیپلائی کرتا ہے، ملٹیپلائی کرتا ہے نا، اور چراغ بھی کس زیتون کے ایسے مبارک درخت کے تیل سے روشن کیا جاتا ہے جو نہ شرقی ہو نہ غربی، کوئی کسی قسم کا انفلوئنس نہیں ہے اس کے اوپر، وہ پیورلی جل رہا ہے، جس کا تیل آپ ہی آپ بھڑکتا جا رہا ہے چاہے اس کو آگ نہ ہی لگے۔ اس طرح روشنی پر روشنی بڑھنے کے تمام اسباب ہوں، اللہ اپنے نور کو جس کی طرف چاہتا ہے رہنمائی کر دیتا ہے نور کی طرف، وہ لوگوں کو مثال سے سمجھاتا ہے، وہ ہر چیز سے خوب واقف ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اندر کا نور کیا ہوتا ہے، فطرت کا نور ہوتا ہے، اندر کا نور جو فطرت کا نور ہے، اور فطرت کیا ہے، وہ وحدانیت پر ہے، اللہ ایک ہے، ٹھیک ہے۔ فطرت کیا ہے، اخلاقی اور جذباتی ہدایت، کسی چیز کے ملنے پر بندہ شکر گزاری کرے، کسی مظلوم پر رحم آ جانا، اچھی چیز کی محبت، بری چیز سے نفرت۔ تقوی فطرت کو بچاتا ہے، تقوی کیا کرتا ہے، حرام چیز سے بچاتا ہے، مکروہ سے بچاتا ہے، پھر کبھی کبھی مباح سے بھی بچا دیتا ہے۔ یہ اندر کا نور ہوتا ہے جو آپ کو بتاتا جاتا ہے۔ اس وقت میں اتنی زیادہ باتیں نہیں کر سکتی بندہ کہے بیٹھ کے کہ کیوں، اتنی دیر میں تسبیح کر لوں نا، اندر کی بات ہے، یہ اندر کی بات ہے، یہ اندر اللہ تعالیٰ نے فطرت کا نور رکھا ہے، اچھے اور برے کی پہچان اندر ہے، اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہے۔ اب باہر کا نور کیا ہے، وہی قرآن حدیث، وہ نور بھی آپ کو، نور ہونا رہا، نور اندر بھی نور تھا باہر بھی نور مل گیا، اور پھر یہ جو شیشہ ہے یہ کیا ہے، آپ کا ماحول، آپ کو پازیٹیو کریٹیو سپورٹیو ماحول بھی مل گیا، تو اب آپ کیسے چمکیں گے؟ آپ کا سینہ جو ہے نا یہ تاک ہے، اور آپ کا دل جو ہے وہ چراغ ہے، آپ کے دل کے اندر جو تیل ہے وہ وہی کا تیل جل رہا ہے، وہ جو شرقی اور غربی آپ کے اوپر کوئی انفلوئنس نہیں ہے، آپ کسی ماحول سے کسی سوسائٹی سے مرغوب نہیں ہیں، اور وہ جو بھڑک بھڑک جاتا ہے اور اس کو تیل ملے یا نہ ملے، آپ نیکیاں کرتی جاتی ہیں چاہے آپ کو موقع ملے یا نہ ملے، آپ انتظار ہی نہیں کرتی، آپ بھڑ بھڑ کے نیکیاں کرتی ہیں، آپ کسی چیز کا انتظار ہی نہیں کرتی، تو کیا ہو جاتا ہے، نور ان لا نور، اللہ تعالیٰ نور کے اوپر نور دے دیتا ہے، اور آپ خوب خوب اس کو انجوائے کرتے ہیں، نیکیاں بھی کرتے ہیں، اللہ کو راضی بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس نور کی ہدایت پانے والے ان گھروں میں پائے جاتے ہیں جنہیں بلند کرنے کا اور جن میں اپنے نام کی یاد کا اللہ نے اذن دیا ہے،
دیکھیں اس گھر میں بھی ہم اللہ تعالیٰ کا ذکر ہی کر رہے ہیں نا، اور اس کا ذکر کو بلند کر رہے ہیں، ان میں ایسے لوگ صبح شام اس کی تسبیح کرتے ہیں جنہیں کیا ہوتا ہے، لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ کوئی تجارت اور خرید و فروخت اللہ کی یاد سے ان کو غافل نہیں کرتی، اور اقامت نماز اور ادائے زکوٰۃ سے غافل نہیں کرتی. وہ اس دن سے ڈرتے ہیں جس میں دل الٹنے اور دیدے پھر جانے کی نوبت آ جائے گی، اور وہ یہ سب کچھ اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ ان کے بہترین اعمال کی جزا ان کو دے اور مزید اپنے فضل سے نوازے. اللہ جسے چاہتا بے حساب دیتا ہے. اس کے برعکس جنہوں نے کفر کیا ان کی اعمال کی مثال ایسی ہے جیسے دشت بے آب میں سراب کے پیاسا اس کو پانی سمجھے. دنیا میں جو کام کرتے رہتے ہیں سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا کیا، بڑا کچھ کیا، بہت کچھ اکٹھا ہو گیا. جیسے آپ سمجھتے ہیں پانی ہے اور آگے کیا آ جاتا ہے، آپ جا کے دیکھتے ہیں سراب ہوتا ہے. وہاں تو دھوپ سے اور تیزی سے گرمی کی وہ ہوتا ہے اور کچھ بھی نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مگر جب وہاں پہنچتا ہے تو کچھ نہیں پاتا، بلکہ وہاں اس نے اللہ کو موجود پایا جس نے اس کا پورا پورا حساب چکا دیا. اللہ کو حساب لیتے دیر نہیں رکھتی. یا پھر اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرا، اوپر ایک موج چھائی ہوئی ہے، اس پر ایک اور موج، اور اس کے اوپر بادل کی تاریکی، اور تاریکی کے اوپر تاریکی مسلط ہے. جیسے پیچھے نور ان اللہ نور تھا، یہاں پر تاریکی کے اوپر تاریکی. آدمی اپنا ہاتھ نکالے تو اسے بھی اتنا دیکھ سکے، جسے اللہ نور نہ بخشے اس کے لیے پھر کوئی نور نہیں. تو یہ دعا مانگا کرے نا، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی بصری نورا ویمینی نورا ویساری نورا. صبح کے وقت پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں وہ سب جو آسمان اور زمین میں ہیں، اور وہ پرندے جو پر پھیلائے ہوئے ہیں، ہر ایک اپنی نماز اور تسبیح کا طریقہ جانتا ہے، سوائے کون؟ انسانوں کے. اور کن؟ مسلمانوں کے. مسلمانوں کو بھی اپنی نماز کا مطلب ہی نہیں آتا، ساری ساری زندگی گزر جاتی، یہ نہیں پتا ہوتا تشہد میں کیا پڑھ رہے ہیں، سورۃ الفاتحہ کا کیا مطلب ہے. کہ ابھی جا کے آپ کسی سے پوچھنا شروع کر دیں، پاکستان میں لوگوں کو روکیں، ان سے پوچھیں کہ آپ کو آتا ہے اس کا مطلب، ان کو تو اپنا کلمہ پڑھنا نہیں آتا اس وقت. استغفر اللہ العظیم، اللہ تعالیٰ ہم کو ہدایت دے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب کچھ جو کچھ کرتے ہیں اللہ اس سے باخبر ہے، آسمان اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، اور اسی کی طرف سب کو پلٹنا ہے. کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ بادل کو آہستہ آہستہ چلاتا ہے، پھر اس کے ٹکڑوں کو باہم جوڑتا ہے، پھر اسے سمیٹ کر ایک کثیف ابر بناتا ہے، پھر تم دیکھتے ہو اس کے خول سے بارش کے قطرے ٹپکتے چلے آتے ہیں. سبحان اللہ، کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سارے بادلوں کے بننے کا طریقہ، واٹر سائیکل، سب کچھ بتا دے گا. اور 1400 سال پہلے جب آپ کی سائنس ایجاد ہی نہیں ہوئی تھی، اور وہ آسمان سے ان پہاڑوں کی بدولت جو اس میں بلند ہے اولے برساتا ہے، پھر جسے چاہتا ہے اس کا نقصان پہنچاتا ہے، جسے چاہتا ہے ان سے بچا لیتا ہے. اس کی بجلی کی چمک آنکھوں کو خیرہ کیے دیتی ہے، رات اور دن کا الٹ پھیر وہی کر رہا ہے. اس میں سبق ہے آنکھوں والوں کے لیے. اور اللہ نے یہ کیسی آنکھیں ہوں گی؟ دل کی آنکھیں جو دیکھے گا. اور اللہ نے ہر جاندار کو ایک طرح کے پانی سے پیدا کیا ہے، کوئی پیٹ کے بل چل رہا ہے، کوئی 2 ٹانگوں پر، کوئی 4 ٹانگوں پر، اور جو کچھ چاہتا ہے وہ جو کچھ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، اور ہر چیز پر قادر ہے. ہم نے صاف صاف حقیقت بتانے والی آیات نازل کر دی ہیں، آگے صراط مستقیم کی طرف ہدایت اللہ ہی جسے چاہتا ہے دیتا ہے. دعا کر لیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں فرقان دے دے، ایسا فرقان، ایسی کسوٹی رکھتے اللہ تعالیٰ کہ ہمارے سامنے کوئی چوائس آئے ہم فوراً یس نو کرتے وقت تیری حکم کے مطابق اس کو چوائس کریں. جو چیز ہم تجھے بری لگتے مجھے بھی بری لگنے لگ جائے، جو تجھے اچھی لگتی ہے مجھے بھی اچھی لگنے لگ جائے، اور جو اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی لگتی ہے میرے لیے اس کو آسان کر دے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور ہم نے اطاعت قبول کی. انشاءاللہ میں جلدی ختم کرتی ہوں، جیسے ہی صورت فنش ہوتی ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مگر اس کے بعد ان میں سے ایک گروہ اطاعت سے منہ موڑ جاتا ہے. ایسے لوگ ہرگز مومن نہیں جب ان کو بلایا جاتا ہے اللہ اور رسول کی طرف تاکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے آپس کے مقدمے کا فیصلہ کر دیں، تو ان میں سے ایک فریق کترا جاتا ہے. البتہ اگر حق ان کی موافقت میں ہوتا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بڑے اطاعت کیش بن کر آ جاتے. کیا ان کے دلوں کو منافقت کا روگ لگا ہوا ہے، یا یہ شک میں پڑے ہوئے ہیں، یا ان کو یہ خوف ہے کہ اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان پر ظلم کرے گا؟ اصل بات یہ ہے کہ ظالم تو یہ خود ہیں. اب یہ عورتوں کو، مرد تو اس وقت سن رہے نہیں سن رہے، عورتوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے اللہ ہم پر ظلم کرنے والا نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات ہم کو نہیں بتائی کہ جو ہمارے لیے مشکل ہوگی یا ہمارے لیے نقصان دہ ہوگی. تو جو بھی حدیث آپ سنتے جائیں آپ اس کو مانتی جائیں. اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ظالم تو یہ خود، یہ لوگ خود ہیں. ایمان لانے والوں کا کام تو یہ ہے کہ جب وہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بلائے جاتے ہیں تاکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مقدموں کا فیصلہ کر دے، تو وہ کہیں
کہ ہم نے سنا اور اطاعت کی. ایسی لوگ فلاح پانے والوں میں سے ہیں اور کامیاب بھی وہی ہیں جو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کریں اور اللہ سے ڈریں اور اس کی نافرمانی سے بچیں. یہ منافق اللہ کے نام کی کڑی کڑی قسمیں کھا کر کہتے ہیں آپ حکم دیں تو ہم گھروں سے نکل کھڑے ہوں گے. ان سے کہو قسمیں نہ کھاؤ, تمہاری اطاعت کا حال معلوم ہے, تمہارے کرتوتوں سے اللہ بے خبر نہیں کہ جب وقت آتا ہے مصیبت کا تو تم نکل جاتے ہو اور سنتے نہیں ہو بات اور لیم ایکسکیوزز لاتے ہو. کہو اللہ کے مطیع بنو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع فرمان بنو, لیکن اگر تم منہ پھیرتے ہو تو خوب سمجھ لو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس فرض کا بار رکھا گیا اس کا ذمہ دار وہ ہے, اور تم پر جس فرض کا بار رکھا گیا اس کے ذمہ دار تم. اس کی اطاعت کرو گے تو خود ہی ہدایت پاؤ گے, ورنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ صاف صاف حکم پہنچا دیا جائے. اللہ نے وعدہ فرمایا ہے تم میں سے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائیں اور نیک عمل کریں کہ وہ ان کو اسی طرح زمین میں خلیفہ بنائے گا جس طرح ان سے پہلے گزرے ہوئے لوگوں کو بنا چکا ہے. ان کے لیے ان کے اس دین کو مضبوط بنیادوں پر قائم کر دے گا جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں پسند فرمایا ہے, اور ان کی موجودہ حالت خوف کو امن میں بدل دے گا. بس وہ میری بندگی کریں اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں, اور جو اس کے بعد کفر کرے تو ایسے ہی لوگ فاسق ہیں. نماز قائم کرو, زکوٰۃ دو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, امید ہے کہ تم پر رحم کیا جائے گا. لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض ومأواہم النار ولبئس المصیر. اور وہ جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان کے متعلق اس غلط فہمی میں مبتلا نہ ہونا کہ وہ زمین میں اللہ کو عاجز کر دیں گے, ان کا ٹھکانہ جو دوزخ ہے اور وہ بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے. لوگوں جو ایمان لائے ہو, لازم ہے کہ تمہاری لونڈی, غلام اور تمہارے وہ بچے جو بھی عقل کی حد کو نہیں پہنچے تین اوقات میں اجازت لے کر تمہارے پاس آیا کریں. تین اوقات میں گھر کے اندر, دیکھیں کہاں سے شروع ہوا, اولو الامر سے شروع ہوا, حکومت کیسی ہونی چاہیے, پھر معاشرہ کیسے ہونا چاہیے, پھر مرد عورت کیسے ہونے چاہیے, پھر اب بچوں تک بات آ گئی, بچے کیسے ہونے چاہیے, بچوں کو کیا سکھانا ہے, کہ وہ تین اوقات میں آپ کے دروازہ آپ کے کمرے کا نوک کر کے آیا کریں. صبح کی نماز سے پہلے, کیوں, اس وقت بندے کو کپڑے کیسے پہنے ہوتے ہیں نہیں پتہ ہوتا, سویا ہوتا. دوپہر کو جب کہ تم کو کپڑے اتار کر رکھ دیتے ہو, بہت زیادہ گرمی کے وقت جیسے بندہ دن میں بھی لیٹتا تو اس کو ہوش نہیں رہتا اپنا, اور عشاء کی نماز کے بعد یہ آداب سکھائے جا رہے ہیں معاشرے کے کہ گھر میں انٹر ہونے کے اور پھر اب کمرے میں انٹر ہونے کے. یہ تین وقت تمہارے لیے پردے کے وقت ہیں, اس کے بعد وہ بلا اجازت آئیں تو نہ تم پر کوئی گناہ ہے نہ ان پر, تمہارے ایک دوسرے کے پاس بار بار آنا ہی ہوتا ہے, یعنی گھر میں ہر وقت ہی آنا جانا لگا رہتا ہے. اس لیے یہ بھی خیال رکھنا چاہیے کہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرنی چاہیے یا کوئی ایسا کام نہیں کرنا چاہیے دن کے وقت کہ وہ انٹر ہو اور وہ آپ بھی شرمندہ ہو جائیں اور وہ بھی شرمندہ ہو جائیں, ٹھیک ہے نا, کیونکہ دن کے وقت اللہ تعالیٰ نے اجازت کا ٹائم نہیں نہ رکھا. دن کے وقت تو گھومنا پھرنا ہوتا ہی ہے, بچے بے دھڑک آ جاتے ہیں. اس طرح اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے اپنے ارشادات کی توسیع کی اور وہ علیم بھی ہے اور حکیم بھی ہے, اور جب تمہارے بچے عقل کی حد کو پہنچ جائیں تو چاہیے کہ اسی طرح اجازت لے کر آیا کریں جس طرح ان کے بڑے اجازت لیتے رہے ہیں. اس طرح اللہ تعالیٰ اپنی آیات تمہارے سامنے کھولتا ہے, وہ علیم بھی ہے اور حکیم بھی ہے. اور جو عورتیں جوانی سے گزری بیٹھی ہیں یعنی بوڑھی ہو گئی ہیں, نکاح کی امیدوار نہیں ہیں, وہ اگر اپنی چادریں اتار کر رکھتے ہیں تو ان پر گناہ نہیں. کپڑے اتارنے کا نہیں کہا, چادریں اتارنے کا کہا ہے باہر کی. وہ سمجھ لیتے ہیں کہ اب ہم جو مرضی پہن لیں, ہمارے لو نیکس ہیں, ہماری بازویں نہیں ہیں, کوئی حرج نہیں. ایسی کھلی چھٹی نہیں دی اللہ تعالیٰ نے, پھر بھی حفاظت کے ساتھ عزت کے ساتھ رہنا. اللہ تعالیٰ بشرط یہ کہ زینت کی نمائش کرنے والی نہ ہوں. بہت سی بوڑھی عورتیں بھی ایسی ہوتی ہیں جو لپسٹک کی بڑی شوقین ہوتی ہیں, مہندیوں کی شوقین ہوتی ہیں, بال رنگنے کی شوقین ہو, وہ ایسے ہی لگتی ہیں جیسے جوان ہیں, چاہے اب ان کو نکاح کی کوئی حاجت بھی نہیں اور وہ کرنا بھی نہیں چاہتی, لیکن اگر ایسا کریں تو چادریں پہنی رکھیں, تب چادریں اتارنے کی اجازت نہیں ہے. تاہم اگر وہ حیاداری سے کام لیں تو ان کے حق میں اچھا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بوڑھے ہونے کے بعد بھی حیا سے کام لیں, اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے. اب ایسے ہوتا ہے نا کہ اگر بڑی ایج کی ہوتی ہیں اور کوئی کہہ دیتا ہے آپ کتنی جوان لگتی ہیں, آپ تو لگتی ہی نہیں ہے کہ آپ کے بچے اتنے بڑے ہیں, تو بڑی خوش ہو جاتی ہیں. جب پردے کی بات کرو کہ آپ کو پہنے تو کہتے ہیں ہماری تو ایج ہی گزر گئی ہے, اب پردے کی کیا ضرورت, یعنی اس جگہ پہ آ کے بڈھی ہو جاتی ہیں اور اس جگہ پہ جا کے جوان ہو جاتی ہیں, کوئی سمجھ ہی نہیں آتی. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کوئی حرج نہیں کہ اگر کوئی اندھا یا لنگڑا یا مریض کسی کے گھر سے کھا لے, یعنی ان کو بھی عزت دو
اور نہ تمہارے اوپر اس میں کوئی مذائقہ ہے کہ اپنے گھروں سے کھاؤ یا اپنے باپ دادا کے گھروں سے یا اپنے ماں نانی کے گھروں سے یا اپنے بھائیوں کے گھروں سے یا اپنی بہنوں کے گھروں سے یا اپنے چچاؤں کے گھروں سے یا اپنی پھوپھیوں کے گھروں سے یا ماموں کے گھر سے یا خالاؤں کے گھر سے یا ان گھروں سے جن کی کنجیاں تمہارے سپردگی میں دی ہوں یا اپنے دوستوں کے گھروں سے. اس میں بھی کوئی حرج نہیں کہ تم سب مل کر کھاؤ یا الگ الگ کھاؤ. البتہ یہ مل کر کھانا مکس گیدرنگ کا کھانا نہیں ہے. مل کر بھائی بھائی کھاؤ یا الگ الگ. البتہ جب گھروں میں داخل ہو تو اپنے لوگوں کو سلام کیا کرو. دعائے خیر اللہ کی طرف سے مقرر فرمائی ہوئی ہے, بڑی بابرکت اور پاکیزہ ہے. ہمارے ابو بھی جب گھر میں آتے تھے نا تو زور سے کھنگارتے تھے. اگر ہمارے کمرے کی طرف بھی آ رہے ہوتے تھے تو کھنگارتے تھے کہ بچوں کو پتہ چل جائے کہ میں آ رہا ہوں, اور سلام اتنی زور سے کرتے تھے کہ 10 محلوں کو پہنچے. پوچھیے اپنے ماشاء اللہ. یعنی ابھی بھی ہم جب جاتے ہیں, جب الہدا میں جاتے ہیں تو ڈاکٹر ادریس اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی دے, ہمارے استاد ہیں, وہ بھی کھنگارتے ہیں اگر کبھی آتے ہیں. حالانکہ پہلے اعلان ہو چکا ہوتا ہے کہ ڈاکٹر ادریس آ رہے ہیں, اوپر انہوں نے کہیں جانا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ کھنگارتے ہیں زور سے. تو یہ ادب اور لحاظ ہوتا ہے کسی جگہ جانے کا. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ سلام کر کے جاؤ. اس طرح اللہ تعالیٰ تمہارے سامنے آیات بیان فرماتا ہے. توقع ہے کہ تم سمجھ بوجھ سے کام لو. مومن تو اصل میں وہی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دل سے مانیں, اور جب کسی اجتماعی کام کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوں تو اس سے اجازت لیے بغیر نہ جائیں, کھسک نہ جائیں بتائے بغیر کہ اتنے گروپ میں پتہ کیا چلے گا کہ ہم ہیں یا نہیں ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جو لوگ تم سے اجازت مانگتے ہیں وہی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں. جب وہ اپنے کام کی اجازت مانگے تو جسے تم چاہو اجازت دے دیا کرو, اور ایسے لوگوں کے حق میں اللہ سے دعائے مغفرت کیا کرو. کیوں؟ کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے علیحدہ ہو رہے ہیں. اگر ان کے ساتھ رہتے تو اور زیادہ فائدہ تھا, اور زیادہ اجر ملتا, لیکن کوئی ایکسکیوز پڑ گئی اور جا رہے ہیں, ان کا کام نہیں کرے, تو ان کے لیے دعائے مغفرت کرو. اللہ یقیناً غفور الرحیم ہے. مسلمانوں, اپنے درمیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بلانے کو آپس میں ایک دوسرے کا بلانا نہ سمجھ بیٹھو. باہر آ کے کہتے تھے نا, یا محمد اخرج, باہر نکلو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو ہم نے تو دیکھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کہہ رہی, یا رسول اللہ. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نہیں کہہ رہی, اب میرے ابو جی. موسٹلی کیا آپ نے دیکھا ہے, یا رسول اللہ. بیٹیاں بھی کہتی ہیں یا رسول اللہ, بیویاں بھی کہتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں پر بھی قرآن میں یا محمد کہہ کے نہیں پکارا. تو یہ ادب اور لحاظ سمجھنا چاہیے. اللہ ان کو خوب جانتا ہے جو تم میں سے ایسے ہیں جو ایک دوسرے کی آڑ لیے ہوئے چپکے سے سٹک جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرنے والوں کو ڈرنا چاہیے کہ وہ کسی فتنے میں گرفتار نہ ہو جائیں یا ان پر دردناک عذاب نہ آ جائے. الا ان للہ ما فی السماوات والارض قد یعلم ما انتم علیہ ویوم یرجعون الیہ فینبئہم بما عملوا واللہ بکل شیء علیم. خبردار رہو, آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کا ہے. تم جس روش پر بھی ہو اللہ اس کو جانتا ہے. جس روز لوگ اس کی طرف پلٹائے جائیں گے وہ انہیں بتا دے گا کہ وہ کیا کچھ کر کے آئے ہیں. وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. میری پیاری بہنوں, اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سے آپ کا حساب لینا ہے. ڈونٹ تھنک کہ سب صحیح ہو جائیں گے تو میں بھی صحیح ہو جاؤں گی. وہ یہ کیوں کر رہے ہیں, وہ یہ کیوں کر رہے ہیں. دوسروں کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں سوائے نیکیوں میں. جا اگر کوئی دوسرا برائی کرے آپ نیکی پہ آ جائیں. ادفع باللتی ہی احسن. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان سارے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو ہم نے قرآن میں پڑھے, اور ہماری زندگی میں ان احکام کو آسان کر دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.